إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون شیطان انسانوں کا ازلی دشمن ہے. ہمارے بابا کو جنت سے نکلوانے والا, اس کی پلاننگ کرنے والا یہی ہے, اور جب سے یہ مردود ہوا ہے آدم کی اولاد کے پیچھے ہے. بظاہر اس کے شر کو سب جانتے ہیں. اگر شیطان کے روپ کے اندر آ جائے اور انسانوں کو گمراہ کرنا چاہے تو گیا گزرا انسان بھی اس کی بات نہیں مانے گا, کہے گا تو شیطان ہے میں جانتا ہوں. اسی لیے اس نے ہمیشہ ایسے دروازوں کو استعمال کیا جن کے ذریعے سے وہ اپنا اثر انسانوں پر ڈال سکے, ان کی بھلائی کی صورت بنا کر آتا ہے, ان کی ان نازک رگوں پہ ہاتھ رکھتا ہے, دکھتی ہوئی رگ کو چھیڑتا ہے اور انسان کو اپنے جال کے اندر پھنسا لیتا ہے. اس کا ایک طریقہ واردات محبت کے روپ کے اندر وار کرنا, کہ انسان جن لوگوں سے محبت کرتا ہے وہ اسی محبت کو ایسی شکل دے دیتا ہے کہ اس کی محبت میں ڈوبتے ہوئے انسان اللہ کی محبت سے نکل جاتے ہیں. جیسے اس نے عبداللہ ابن سبا یہودی کو استعمال کیا, اور عبداللہ ابن سبا یہودی نے حضرت علی اور اہل بیت کی محبت کو استعمال کیا اور سب سے پہلے یہ نعرہ لگایا کہ علی علی نہیں ہے, علی الہ ہے, اللہ علی کی شکل میں دنیا پہ آ چکا ہے. ہمارے آج کل بھی انڈیا پاکستان کے اندر یہ قوالیاں چلتی ہیں, دھما دھم مست کلندر, علی کا پہلا نمبر, علی دم دم کے اندر, ہندو کہتا ہے ہر کنکر میں شنکر. تو عبداللہ ابن سبا نے جو عقیدہ پھیلایا کہ علی دم دم کے اندر, ہر دم میں علی ہے, استعمال کیسے کیا؟ علی کی محبت, اہل بیت کی محبت, فاطمہ کی محبت, حسنین کی محبت, کس مسلمان کے دل میں نہیں ہے؟ اس محبت کو استعمال کرتے ہوئے ان کو وہ عمل اور وہ عقیدے سکھائے کہ انسان اللہ سے تعلق توڑ کر شرک کی وادی میں داخل ہو جاتا ہے. یہی کھیل قوم نوح کے ساتھ کھیلا تھا. قوم نوح کے جب اولیاء اللہ اٹھ گئے, اس نے پیچھے بچنے والوں سے کہا کہ ان کی مورتیاں بنا کر مسجد میں رکھ لو, ان کو دیکھ دیکھ کر تمہیں یاد آئے گا یہ کیسے اللہ کی عبادت کرتے تھے, تم بھی وہی کام کرو گے. نسلیں گزری, اس نے کہا پچھلی نسل, تمہارے آبا و اجداد اصل میں ان کے سامنے سجدہ ریز ہوتے تھے. سب سے پہلے آغاز میں محبت کو لاتا ہے اور محبت کے روپ میں آ کر بزرگوں سے محبت, بڑوں سے محبت, اولیاء اللہ سے محبت, اس محبت کے پیچھے پھر شرک کے دروازے کو کھول کر انسان کو ہمیشہ کے لیے مشرک بنا دیتا ہے. یہی وار اس نے امت محمد علیہ الصلوۃ والسلام سے بھی کھیلا. اسی لیے عبداللہ ابن عباس جب حضرت علی کے کچھ
فتاوا کو منگواتے ہیں پڑھتے ہیں جو حضرت علی نے ارشاد نہیں فرمائے تھے. اسی ابن سبا یہودی کے ٹولے نے ان کے نام پر مشہور کر رکھے تھے, فرمایا یہ فتوے علی نے نہیں دیے, یہ فتوے علی نے نہیں دیے, اور علی اگر یہ فتوے دیتے تو گمراہ ہو جاتے. غور کیجئے ابن عباس رضی اللہ عنہما کہ اس بات پر کہ علی اگر یہ فتوے دیتے تو گمراہ ہو جاتے, کیا یہ کہہ دینا کافی نہ تھا کہ علی نے یہ فتوے نہیں دیے؟ نہیں, وہ شیطانی وار جو محبت کے روپ میں ہوتا ہے اس کے آخر تک ابن عباس پہنچ کر اس کی کاٹ جڑے کاٹ رہے ہیں کہ اگر کوئی علی کی محبت میں اتنا بڑھ چکا ہے تو وہ سن لے کہ علی معصوم نہیں تھے, اگر علی بھی یہ فتوے دیتے تو گمراہ ہو جاتے. یہی آج ہماری پاک و ہند کے رہنے والے, بر صغیر کے رہنے والے بد نصیبوں کی کیفیت ہے کہ ہمیں بھی علماء کی محبت, بزرگوں کی اندھی عقیدت اتنی پٹی پڑھائی گئی ہے کہ ان کا نام لے کر ان کے بڑے بھاری بھرکم وجود کو سامنے رکھ کر شیطان نے ان کے ذریعے وہ عقیدے ہمارے اندر داخل کر دیے جس سے اللہ کا قرآن اور محمد الرسول اللہ کا فرمان بیزار ہے. انہی ہستیوں میں سے ایک حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی صاحب کی ہستی ہے. یہ معاشرے کے اندر بہت بڑے بزرگ ہیں, بہت بڑے ولی ہیں. ان کا بڑا مقام, ان کی بڑی شان, ان کا بڑا فضل, اور ان کی کتابیں گھر گھر کے اندر موجود ہیں. اب بے علم طبقہ, ان پڑھ طبقہ جو دین کے اصولوں تک نہیں پہنچ سکا, ان کے سامنے صرف ان کی ذات ہے اور ان کی کتابوں کو پڑھ کر وہ اللہ کے قرآن, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان اور ان کی ملفوظات کے درمیان فرق ہی نہیں کر سکتا. وہ کہتا ہے اتنے بڑے حضرت تھے, اتنے بڑے شیخ تھے, اتنے بڑے بزرگ تھے, اتنے بڑے پیر تھے, یہ بھی غلط کہتے ہوں گے. جو لکھا ہے بالکل ٹھیک لکھا ہے. اور اسی مرض کا علاج قرآن حکیم اس آیت میں بیان فرما رہا ہے, اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء. اتبع صرف ایک اللہ کی, اتبع صرف اس چیز کی جو اللہ نے آسمان سے اتاری, اور آسمان سے اتاری گئی چیز کیا ہے؟ اللہ کا قرآن, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان. وَلَا تَتَّبِعُوا مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءَ, اس اللہ کی طرف سے منزل من اللہ شے کو چھوڑ کر کسی کے پیچھے نہ چلنا, نہ کسی دوست کے, نہ کسی ولی کے, نہ کسی بڑے کے, نہ کسی چھوٹے کے. کیوں؟ ان کی گارنٹی اللہ نے نہیں دی, ان پر پہرے اللہ نے نہیں بٹھائے, ان کی حفاظت اللہ نے نہیں کی. اللہ نے حفاظت کس کی کی؟ وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت ہے کہ یہ جب بھی کلام کرتے ہیں اپنی مرضی سے نہیں کرتے, جو ان کے دل میں تمنائیں آتی ہیں اس کے مطابق زبان کو حرکت نہیں دیتے. یہ تو زبان کو تب حرکت دیتے ہیں جب عرش والا حرکت دینے کی اجازت دیتا ہے. اب یہ شان اور کسی کی نہیں, یہ فضل اور کسی کا نہیں, یہ مقام اور کسی کا نہیں کہ کوئی اللہ کے اذن سے کلام کرتا ہو, یہ شان صرف محمد رسول اللہ کی. ہمارے ہاتھ میں ان کی کتاب تذکرہ الرشید, جس کو ادارہ اسلامیات 190 انار کے لیے لاہور نے شائع کیا ہے. آئیے ذرا اس کتاب کے اندر موجود ملفوظات کو قرآن اور حدیث کے اوپر پیش کرتے ہیں. ابتدا کے اندر صفحہ نمبر اس کا 7 ہے, فرماتے ہیں اس کتاب کے تالیف کرنے والے محمد عاشق الہی, جنہوں نے حضرت کے ملفوظات کو اکٹھا کیا ہے, کہ میں وہ خوش نصیب ہوں جو اپنے شیخ کی جوتیوں کے طفیل دین کو حاصل کیا ہے. یہ شیخ کی جوتیوں کا طفیل ہے, یہ شیخ کی جوتیاں سیدھی کرنے کا فضل ہے کہ مجھے بھی دین آ گیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں, جب کسی سے اللہ بھلائی کرنا چاہتا ہے, جب کسی سے اللہ بھلائی کرنا چاہتا ہے تو اس کو سب سے پہلے دین کی سمجھ عطا کرتا ہے. کسی کی جوتیوں کے طفیل, کسی کی خاک چھاننے کے طفیل کبھی اللہ کا دین نہیں ملا کرتا.
مگر نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جوتیاں ابو طالب نے سیدھی نہیں کی، جوتیاں ہی سیدھی نہیں کی، گھر میں پالا بھی ہے، نہلایا بھی ہے، کپڑے بھی پہنائے ہیں، کنگھی بھی کی ہے، تیل بھی لگایا ہے، خدمت بھی کی ہے، سفر میں بھی ساتھ رکھا ہے، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے۔ آپ فرماتے ہیں جس سے اللہ بھلائی کرنا چاہتا ہے تو سب سے پہلے اس کو دین کی سمجھ عطا کرتا ہے، دین کا فہم عطا کرتا ہے۔ دین کا فہم نہ کسی بزرگ کی نظر سے ہوتا ہے، نہ کسی بزرگ کی جوتی سیدھی کرنے سے ملتا ہے، یہ تو خالص اللہ کی دین ہے، یہ خالص اللہ کا فضل ہے۔ صفحہ 32 ہے اسی کتاب کا، اور صفحہ 32 پہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ عبد الرحیم صاحب نے شاہ احمد سعید کے عقیدے کی باب دریافت کیا تو انہوں نے کہا کہ یہ تو مولود وغیرہ میں جاتے ہیں، عید میلاد کرتے ہیں، اور عید میلاد یہ کوئی بری بات تو نہیں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر آئے، ان کا ذکر کر لیا جائے۔ اب حضرت یہاں فتویٰ جاری کر رہے ہیں کہ عید میلاد بالکل ٹھیک ہے، کی جا سکتی ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہو، اس پہ کھڑا ہو جائے، اس کی اجازت دے رہے ہیں۔ اب آئیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری سیرت کو اٹھائیے، آپ کے 63 سال، ابو بکر کی حکومت، عمر کی حکومت، عثمان کی حکومت، علی کی حکومت، حسن کی حکومت، صحابہ کا دور، تابعین کا دور، تبع تابعین کا دور، محدثین کا دور، ائمہ کرام کا دور، یہ پوری امت کے لیے کھلی ہوئی تاریخ ہے۔ اس تاریخ کے اندر نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد منایا گیا، نہ آپ کی پیدائش پر اجتماع کیا گیا، نہ اس دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس دن پیدا ہوئے اس دن کوئی جلوس نکلا، نہ ذکر رسول ہوا، نہ قیام ہوا، نہ میلاد پڑھی گئی۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہمیں اور آپ کو بول بول کر ایک بات سمجھا رہا ہے، من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، جس نے کوئی ایک ایسا کام کیا جس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر نہیں، وہ عمل مردود عمل ہے۔ اگر یہ عید میلاد، اور انڈیا پاکستان میں دیوبندی اور بریلویوں کے درمیان اسی پر لڑائی ہے، لیکن یہاں حضرت بذات خود اس کی اجازت دے رہے ہیں، اگر یہ سنت رسول ہوتی تو اس پر سب سے پہلے صحابہ کرام کی جماعت عمل نہ کرتی۔ ابن عمر رضی اللہ عنہ ارضا ایک جگہ سے گزر رہے ہیں، پاؤں کی ٹھوکر لگتی ہے، اپنے ساتھی سے پوچھتے ہیں کیا خیال ہے، یہ ٹھوکر لگی ہے یا میں نے کھائی ہے؟ کہا عقل مند بندہ کہاں ٹھوکر کھاتا ہے، یہ تو آپ کو لگی ہے۔ کہا نہیں، میں اپنے نبی کے ساتھ اسی مقام سے گزرا اور میرے نبی کو ٹھوکر لگی، میں نے نبی کی محبت میں آ کر جان کے ٹھوکر کھائی ہے۔ کیا وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی عظیم سنت کو چھوڑ دیتے؟ قطعاً نہیں، اللہ کے نبی کے اصحاب کرام تو وہ تھے کہ ایک ایک عمل پر اللہ کے نبی کی آنکھ کا اشارہ دیکھا کرتے تھے، اللہ کے نبی بیان فرماتے۔ ایک صحابی سونے کی انگوٹھی انگلی میں پہن کر آ گیا، آپ کے ماتھے کے تیور ہی بدلے، صحابہ نے کہا تیرے ہاتھ کے اندر سونا ہے اور مرد کے لیے جائز نہیں، اسی وقت اتارتے ہیں اور پھینک دیتے ہیں۔ باقی صحابہ کہتے ہیں اس کو اٹھائیے، اپنے گھر لے جائیے، تمہارے گھر والوں کے لیے تو جائز ہے۔ کہا جس مال کی وجہ سے محمد ناراض ہوئے ہیں میں اپنے گھر بھی اس کو نہیں لے کر جاتا۔ تو اتنا بڑا عمل، محفل میلاد کا، جلوس نکالنے کا، ذکر کرنے کا، قیام کرنے کا، اگر یہ عمل سنت رسول سے ثابت ہوتا تو صحابہ اس پر عمل کرتے۔ صفحہ 35 سے حضرت خود فرماتے ہیں، جس مدرسے میں رشید احمد صاحب پڑھا کرتے تھے اس کے راستے میں ایک مجذوع بیٹھا رہتا تھا اور آتے جاتے ہمیں ملا کرتا، ہم دور سے سلام کرتے، پاس نہ جاتے، بیچارے بہت محبت کی نظر سے ہمیں دیکھتے، پاس بلاتے، مگر ہمیں اپنے کام سے کہاں فرصت تھی، اور یہ بھی ڈر لگتا تھا کہ اگر کہیں مجذوع بھی نہ ہو جائیں اس کے ساتھ بیٹھ کر، نہ پڑھنے کے رہے نہ لکھنے کے۔ ایک مرتبہ انہوں نے ہمیں دو امرود دیے، ہم نے ڈرتے ڈرتے لے تو لیے مگر کھائے نہیں۔ انہوں نے کئی مرتبہ کہا کہ بچے وہ تو نے کھا لیے، ہم نے ہاتھ میں دبائے اور چل دیے، گھر آ کر تاک میں چھپا دیے۔ ان میں سے ایک امرود ایک شخص نے اٹھایا اور اس کو کھا لیا، وہ کھاتے ہی مجذوب ہو گیا۔ مجذوب انڈیا پاکستان کی سڑکوں پہ آپ کو مل جائیں گے، نہ سر پہ کپڑا، نہ جسم پہ کپڑا، نہ پاؤں میں جوتی، ننگے دھنگے، مونچھیں بڑی ہوئی، رالیں ٹپک رہی، گندگی، کبھی غسل نہیں کیا، کبھی طہارت نہیں کی،
इनके बारे में कहते हैं जी इनको कुछ नहीं कहना, ये पहुंची हुई सरकार है। हम भी इत्तफाक करते हैं वो ज़रूर पहुंची हुई है, लेकिन जहन्नम के किनारे पर पहुंची हुई, एक ही धक्का लगेगा और सीधे अंदर जाएंगे। एक ने खाया तो फौरन मज़ूब हो गए, दूसरा यूं ही सोकर कह गया, उसके बाद हमने उनका रास्ता ही छोड़ दिया। अब उस मज़ूब के उस अमरूद देने में क्या कमाल है, क्या कीमत है, क्या तसर्रुफ है। उसको खाते ही ऐसा असर जाहिर हुआ कि वो पीर साहब उसके पीछे हो गए और खुद भी मज़ूब हो गए। आइए ज़रा इसको उठाकर रसूलुल्लाह सल्लम की एक हदीस पर पेश कीजिए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, इंसान का दिल रहमान की उंगलियों के दरमियान है, जिधर चाहता है उसको फेर देता है। अगर ये अमरूद खाने से, एक नज़र डालने से इतना तसर्रुफ है, इतना कमाल है, तो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद बयान फरमाते हैं, उनके चचा का आखिरी वक्त आता है, अल्लाह के नबी जाकर सिरहाने पर बैठते हैं और सिरहाने पर बैठकर दावत तौहीद देते हैं। अबू जहल भी मौजूद है। अबू जहल दावत तौहीद को सुनकर कहता है, ऐ अबू तालिब, क्या मरते हुए तू अपने बाप दादा के दीन को छोड़कर मरेगा? और अल्लाह के नबी अपने चेहरे को, अपने कानों को चचा के लबों पे रखकर कह रहे हैं, या अम्मी कुल ला इलाहा इल्लल्लाह, चचा एक ही मर्तबा कह दे ला इलाहा इल्लल्लाह। नबी जोर भी लगा रहे हैं, नजरे करम भी कर रहे हैं, तवज्जा भी डाल रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद चचा एक ही जवाब कहता है, अमूतु अला दीन अब्दुल मुत्तलिब। इस बाबा जी ने एक अमरूद दिया जिसके खाने से इंसान की कैफियत ही बदल गई, इतना तसर्रुफ, इतना कमाल। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा पे जोर लगाते रहे, मिन्नतें करते रहे, कहते हैं मैं पेटियों में बैठा और जगह बनाता हुआ अपने चचा के सरहाने तक पहुंचा, हर तरह की मिन्नत कर ली, लेकिन चचा ने कहा, अख्तरतु नार अलल आर, मैं जहन्नम बर्दाश्त कर लूंगा, बिरादरी का नाक नहीं कटवा सकता। तो ये कमाल रसूलुल्लाह को ना था? अल्लाह के नबी तो दुआ करते थे, या मुसर्रिफुल कुलूब या मुकल्लिबुल कुलूब, दिलों को फेरने वाला तो अल्लाह है, दिलों को बदलने वाला तो अल्लाह है, इंसान की कैफियत को चेंज करने वाला अल्लाह है। क्या ये तसर्रुफ कहीं शिर्क की वादी में तो नहीं फेंक रहा? ये मानकर कि बुजुर्गों में इतना कमाल होता है, बुजुर्गों में इतनी ताकत होती है, बाबा जी दाएं तरफ सलाम फेरते हैं सारे हाफिज बन जाते हैं, बाएं तरफ सलाम फेरते हैं सारा नादरा पढ़ने वाले बन जाते हैं, ये तसर्रुफ, ये कमाल मोहम्मद रसूलुल्लाह में क्यों ना था? अल्लाह के नबी को यह ताकत क्यों ना थी? अपने चचा को बिठाते, जिन्होंने सारी उम्र पाला पोसा, खिदमत की, हर तरह का प्यार किया। सहाबा पूछते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपसे इतना प्यार करते थे, कोई फायदा होगा? फरमाया, जहन्नम के वस्त में थे, मेरे साथ जो उनका ताल्लुक था वो उसे खींच कर जहन्नम के किनारे पर ले आया, पूरा जिस्म आग से बचा दिया गया, सिर्फ दो अंगारे उनके पाँव के नीचे रखे जाएंगे जिनसे उनका दिमाग ऐसे खोलेगा जैसे चूल्हे पर हंडिया खोलती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर में यह कमाल नहीं कि किसी को, अब इस बाबा जी ने अमरूद दिया और उसे भी अपने जैसा बना लिया, तो अल्लाह के नबी ने अमरूद अपने चाचा को क्यों ना खिलाया? नहीं, दिलों के हाल बदलने वाला अल्लाह है, हिदायत देने वाला अल्लाह है। इसीलिए जब ये चचा फौत हुए और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गम हुआ, तो कुरान हकीम की आयत उतर आई, इन्नका ला तहदी मन अहबबता, ऐ प्यारे जिसको तुम चाहो राह हिदायत पे चला दो, ये आपका इख्तियार नहीं है, ये अल्लाह का इख्तियार है। वो चाहे हबशा के बिलाल को हिदायत दे दे, सुहेब को हिदायत दे दे, फारस के सलमान को हिदायत दे दे, ना चाहे तो मोहम्मद की परवरिश करने वाले अबू तालिब को हिदायत ना दे। ये इख्तियार ना बुजुर्गों की करामात में है, ना बुजुर्गों की फूंकों में है, ना बुजुर्गों की अमरूदों में है, बल्कि ये सिफत है तो सिर्फ एक अर्श वाले अल्लाह की। सफा 42 से सुनिए जरा करामत, जहां शिर्क बयान करना होता है उस पर करामत का लेबल लगा देते हैं, ये बाबा जी की करामत है, और वो करामत कुरान और हदीस के अकीदे से यूं टकराती है। फरमाते हैं, एक मरतबा इसी ज़माना तालब इल्मी में मौलाना कासिमुल उलूम और दीगर अहबाब के साथ थाना भवन जाने का इतफाक हुआ, सारे मजमे ने आपके साथ आकर नमाज पढ़ी, ईशा का वक़्त था, नमाज पढ़ने के बाद वापस चले, हजरात आपका जूता तलाश कर रहे,
کہیں نہیں ملا۔ اچانک رشید احمد صاحب کے استاد امداد اللہ مہاجر مکی صاحب وہ آئے، انہوں نے کہا حضرت آپ کا جوتا تبدیل ہو گیا۔ کہا جو چھوڑ کر گیا ہے جانے والا نمازی، ذرا وہ جوتا ہمیں دکھاؤ۔ وہ جوتا ان کو دکھایا گیا تو فوراً اس کو دیکھتے ہی کہنے لگے یہ جوتا تو حبیب الحسن کا ہے جو مولانا قاسم کے ساتھیوں کا لڑکا تھا، اور اس قدر اجنبی، خود فرماتے ہیں اس قدر اجنبی تھا کہ اعلیٰ حضرت کو اس سے کبھی تعارف ہی نہیں ہوا تھا، لیکن جوتی دیکھتے ہی کشف ہو گیا، علم غیب پہنچ گیا، یہ جوتی پہننے والے کا نام یہ ہے، یہ فلاں کی جوتی ہے۔ اور ادھر حمزہ کی لاش ہے رضی اللہ عنہ وارضا، ان کی انگلیوں کو دیکھ کر حمزہ کی بہن پہچانتی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے زہر بھرا کھانا ہے، زہر بھرا گوشت ہے، حدیث کے مطابق بوٹیاں بول کر کہتی ہیں نہ کھائیے، میرے اندر زہر ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات کے وقت کہتے ہیں عائشہ خیبر کے اندر جو زہر کھایا تھا وہ اب میری رگوں کو کاٹ رہا ہے۔ یہاں تو بزرگ صرف جوتی دیکھ کر ایک اجنبی کا نام بتا دیں، اس کا پتہ بتا دیں کہ میری جوتی فلاں پہن کر گیا ہے اور یہ جوتی فلاں کی ہے، اور اجنبی بھی اتنا ہے کہ کبھی اس کی حضرت سے تعارف نہیں، ملاقات نہیں ہے، یہ علم غیب نہیں تو اور کیا ہے؟ یہ وہی علم غیب ہے جس کا دعویٰ اگر بریلوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کریں تو کہتے ہیں یہ مشرک ہے، اور یہی عقیدہ اگر اپنے بزرگوں کے لیے ثابت کر دیں تو یہ مواحد کے مواحد باقی ہیں۔ صفحہ نمبر 46 ہے اسی کتاب کا، اور 46 پر آئیے ذرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کا اندازہ کیجئے۔ اس کتاب کے اندر جتنے واقعات ملیں گے یا تو اللہ کی صفات پر ڈاکہ ہوگا، اللہ کی صفتوں کو اپنے بزرگوں میں بانٹیں گے، یا اللہ کی توہین ہوگی یا رسول اللہ کی توہین ہوگی۔ اور نام محبت کا، نام پیار کا، نام ادب کا، نام بزرگی کا۔ فرماتے ہیں اعلیٰ حضرت کی بھاوج اتنی اچھی تھی کہ مہمانوں کا کھانا خود پکاتی تھی، اور کسی مہمان کے، صفحہ 46 ہے، کسی مہمان کے نا وقت آنے سے کبھی دل ان کا تنگ نہ ہوا۔ ایک دن اعلیٰ حضرت نے خواب دیکھا کہ آپ کی بھاوج مہمانوں کا کھانا پکا رہی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور آپ کی بھاوج سے کہا اٹھ، تو اس قابل نہیں کہ امداد اللہ کے مہمانوں کا کھانا پکائے، اس کے مہمانوں کا کھانا تو میں پکاؤں گا۔ اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس عورت سے، اس نامحرم سے کلام کر رہے ہیں، بقول ان کے وہ رسول جس کے پاس ایک عورت ایمان لانے کے لیے آئی، پردے کے پیچھے سے اپنے ہاتھ کو آگے بڑھایا۔ عائشہ فرماتی ہے رضی اللہ تعالی عنہا کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر آپ کی انگلی، اس عورت کی انگلی کی پوریوں پہ پڑی۔ آنکھوں کو بند کر لیتے ہیں، چہرے کو پھیر لیتے ہیں، کہتے ہیں عائشہ اس سے کہو اپنے ہاتھ کو پیچھے کر لے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نا محرم عورت کی طرف نظریں نہیں اٹھایا کرتا۔ اور یہاں ان صوفیوں کا، ان مولویوں کا کھانا پکانے کے لیے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باورچی خانے کے اندر اس عورت کے پاس پہنچ چکے ہیں۔ کیا یہ اللہ کے رسول کی توہین نہیں؟ کیا یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اہانت نہیں؟ وہ رسول جو اپنی صحابیات پر نظر نہ ڈالے، وہ رسول جو بیعت کرنے کے لیے آنے والی کی انگلیوں کی پوریوں کو دیکھنے پر آنکھیں بند کر کے چہرے کو پھیر لے، اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں امت کو یہ عقیدے بتائے جائیں کہ ہمارے جو مولوی صاحب ہیں ان کا کھانا آ کر رسول اللہ پکایا کرتے تھے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ صفحہ 48 پہ فرماتے ہیں القصہ، حضرت مولانا منظوری شرط کے بعد بیعت ہوئے اور اعلیٰ حضرت نے آپ کو 12 تسبیحات تلقین فرمائی۔ شب کے وقت اعلیٰ حضرت نے وہ چارپائی جس پر آپ سویا کرتے تھے اپنے پلنگ کے ساتھ بچھا لی، آرام فرمایا۔ آخر شب میں جب اعلیٰ حضرت حسب معمول اٹھے، مولانا کی بھی آنکھ کھل گئی۔ چونکہ بیعت کے وقت شرط ہو چکی تھی اس لیے اعلیٰ حضرت نے کچھ نہ فرمایا کہ اٹھو یا بتلائی ہوئی تسبیح کرو، لیکن وہ پیارا دل، قدسی نفس، شیخ کو پنگلا دینے اور کام کرا لینے والا وہ فیضان پہلے ہی اپنا اثر دکھا چکا تھا۔ یہ لیٹے ہوئے حضرت نے جا کر اپنا ذکر شروع کر دیا، اور یہ اپنے فیضان سے، اپنے دل کی طاقت سے، دل کے تصرف سے ایسا اس پر زور ڈالا کہ مرید اپنے آپ اٹھ کر پیر کے پیچھے کھڑے ہو کر اس نے وظیفہ شروع کر دیا۔ یہ دل کا تصرف ہے جس پر
وہ سنا ہے آپ نے, نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں. تو ہم کہتے ہیں اگر نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں تو مجاہد میدان میں کیوں لے کر جاتا ہے شمشیریں؟ صرف ایک نگاہ ڈالے, آنکھیں مارے اور کام کر لے. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احد کے میدان کے اندر دو سرحہ پہن کر گئے. حضرت اٹھے, اپنے دل سے فیضان کیا, دل سے توجہ ڈالی, تو مرید فوراً ان کے پیچھے اٹھا اور پیچھے اٹھ کر اس نے بھی آ کر فوراً یہ ذکر کرنا شروع کر دیا. حضرت نے جس وقت اس قصے کا خود تذکرہ فرمایا تو یہ بھی ارشاد فرمایا, آخر کار میں نے ذکر جہر شروع کیا, بہت اچھا لگا. صبح حضرت والا کو بتایا کہ میں ساری رات ذکر جہر کرتا رہا, تو اعلیٰ حضرت نے ہماری بہت تعریف کی اور محبت سے پیش آئے. آئیے ذرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کی طرف, اس ذکر جہر کو رات کو اٹھ کر اللہ کی طرف لگانا. ذکر جہر دو ذکر ہیں صوفیہ کے ہاں, ذکر خفی اور ذکر جہر. ایک تو خفیہ ذکر, وہ کس سے؟ سانس سے. یہ سانس کا ذکر ہے. یہ کیا ہے؟ لا الہ. یہ کیا ہے؟ اللہ. زبان سے نہیں بولنا, اپنا سانس سے دل پہ ضرب مارو یہاں تک کہ آپ کا دل چالو ہو جائے, دل خود کہے اللہ اللہ. یہ ذکر خفی ہے. اور ایک ذکر جہر ہے, لا الہ لا الہ. ایک جز کا ذکر, پھر اگلے جز کا ذکر, اللہ اللہ. کہا میں نے حضرت کو بتایا, حضرت میں نے ساری رات اس طرح ذکر کیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے اندر عمل کی قبولیت کی دو شرطیں ہیں. کبھی بھی کسی کا جملہ سن کر, کسی کا عقیدہ سن کر اللہ اور اس کے رسول کی شریعت کو نہ چھوڑیے, بلکہ ترازو میں ڈال کر ساتھ تول لیجئے. اللہ کی رسول کی شریعت کے اندر عمل کی قبولیت کی دو شرطیں. پہلی شرط وہ عمل اللہ کی رضا کے لیے ہو, اور دوسری شرط وہ عمل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہو. اور اگر سنت کے مطابق نہیں تو عمل کرنے والا کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو. خود رسول اللہ ایک صحابی کے گھر سے پاس سے گزرتے ہیں, اس کے گھر سے خون نکل رہا, پوچھتے ہیں یہ خون کیسا ہے؟ وہ جواب میں کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے آج قربانی نماز سے پہلے ہی کر لی تاکہ نماز پڑھ کے آئیں میری قربانی کا گوشت تیار ہو, اور سب سے پہلے غریبوں کے گھر میں میری قربانی کا گوشت جائے. نیت اچھی ہے یا بری ہے؟ انتہائی اعلیٰ نیت. اور نیت آپ کی, میری اور شیخ صاحب کی نہیں, نیت محمد الرسول اللہ کے صحابی کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے نبی جواب میں کیا فرماتے ہیں, اے میرے صحابی تیری قربانی نہیں ہوئی, قربانی کرنی ہے تو محمد کے طریقے پہ چل کر نماز پڑھنے کے بعد کرنی پڑے گی. جس عمل پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر نہیں, وہ عمل اللہ کے نبی کی شریعت میں مردود عمل ہے. یہ ذکر جہر جو حضرت امداد اللہ مہاجر مکی صاحب نے رشید احمد گنگوہی صاحب کو سکھایا, اللہ کے رسول کی کس حدیث سے ثابت ہے؟ ابن مسعود رضی اللہ عنہ ورضا ایک مسجد میں داخل ہوتے ہیں, ذکر کرنے والے ذکر کر رہے نبی کی وفات کے بعد, حلقہ بندہ ہوا, ایک کہتا ہے سبحان اللہ, سارے کہتے ہیں سبحان اللہ, کہتا ہے کہو الحمدللہ, سارے کہتے ہیں الحمدللہ, اللہ اکبر. فرماتے ہیں ان بدعتیوں کی مسجد سے مجھے نکال لو, ابھی تو رسول اللہ کے وہ برتن نہیں ٹوٹے جس میں آپ کھانا کھایا کرتے تھے, ابھی آپ کے کپڑے میلے نہیں ہوئے, تم نے ابھی محمد کے دین کے اندر نیا کام شروع کر دیا. یہ اس دور کے اندر رد کیا جا رہا ہے, اور رد کرنے والے صحابی رسول ہیں. اگر یہ دین ہوتا تو اللہ کے نبی اپنے صحابہ کو سکھاتے, اور اگر یہ نبی نے نہیں سکھایا, حدیثیں خاموش ہیں, اس طرح کا عمل احادیث میں موجود نہیں ہے, تو یہ عمل مردود ہے, کرنے والا بھی مردود ہے. ناظرین قطب العالم کے اس وقیع الشان فقرے کو دوبارہ ملاحظہ فرمائیں جو خادم کے دریافت کرنے پر آپ کی سچی زبان سے ظاہر ہوا. پھر تو مر مٹا صفا ہستی سے, آب زر سے لکھنے اور دل پر قلم کرنے کے قابل ہیں. حقیقت میں حضرت مولانا اس کے بعد مر مٹے, آپ نے اپنے نفس کو مار دیا. اس ذکر شروع کیا اور ذکر شروع کرتے ہی مر مٹے, اپنے نفس کو مار دیا, اور جس پاک نام کے سیکھنے کا قصد کیا اس میں کھپ گئے, فنائیت حاصل کی, اس پر اکتفا نہ کیا بلکہ فنا عن فنا پر پہنچے اور فنائیت کی اعلیٰ مقام کو حاصل کیا. یہ صوفیہ کے ہاں ڈگری ہیں, سب سے پہلے فنا فی شیخ, پھر فنا فی رسول, پھر فنا فی اللہ, پھر فنا عن فنا, ہر چیز سے فنا. پہلے اپنے سامنے شیخ کا تصور رکھو اور ذکر شروع کر دو, میں کچھ نہیں میں کچھ نہیں, جو کچھ ہے شیخ ہی شیخ ہے, جو کچھ ہے شیخ ہے. تو آہستہ آہستہ ذکر کرتے کرتے آپ پہلے سٹیج پر پہنچو گے, شیخ کے اندر فنا ہو جائے گی, آپ کو ہر چیز ہی شیخ نظر آئے گی. جب یہ سٹیج حاصل کر لو پھر اس کے بعد فنا فی رسول, رسول کو سامنے رکھو,
اور ذکر کرو, میں کچھ نہیں رسول ہی رسول ہے. یہاں تک کہ ذکر کرتے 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 آپ اس سٹیج پر پہنچ جاؤ گے, پھر آپ کو ہر چیز رسول نظر آئے گی اور آپ رسول میں حلول کر جاؤ گے. جب یہ دوسرا سٹیج حاصل کر لو, پھر تیسرا سٹیج فنا فی اللہ کا ہے. کہو کچھ بھی نہیں, دنیا پہ جو ہے اللہ ہی اللہ ہے, ہر جگہ اللہ ہے, ادھر دیکھو تو ہی تو. وہ مر گیا پاکستان کا خبیث قوال نصرت فتح علی خان, وہ کہا کرتا تھا ادھر بھی تو ادھر بھی تو, مسجد میں تو, مندر میں تو, میں خانے میں تو, تو ایک گورک دھندا ہے, نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ, کہ ہر جگہ پر تو ہے, ہر جگہ پر تیری صورت ہے. اور یہی مولانا زکریا صاحب نے اسی رشید احمد کے حوالے سے فضائل صدقات میں لکھا ہے, اے اللہ جو تو ہے وہ میں ہوں, جو میں ہوں وہ تو ہے, میں اور تو خود شرک در شرک ہیں, تو میرے اندر سے شریک ہے اور میں تیرے اندر سے شریک ہوں, تو میرا شریک ہے اور میں تیرا شریک ہوں. یہی وہ فنائیت پر پہنچے کہ پھر ہر چیز میں اس کو فنا الفنا حاصل ہو گئی. وہ لاسٹ مقام صوفیوں کا جس میں ہر چیز پہ اللہ ہی نظر آتی ہے, وہ مقام رشید احمد نے حاصل کیا. یہ شریعت اللہ کی, یہ قرآن اللہ کا, یہ حدیث اللہ نے اتاری جبرائیل کے ذریعے محمد الرسول اللہ کے اوپر. سب سے پہلے اس شریعت پر عمل محمد الرسول اللہ نے کیا صلی اللہ علیہ وسلم. وہ کوئی مسئلہ ہو, سب سے پہلے اس کے عامل محمد الرسول اللہ ہے. نماز ہی کو لے لیجیے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم منبر پہ چڑھے, نماز پڑھی اور کہا اے میرے صحابہ اس طرح نماز مجھے جبرائیل نے سکھائی, اے میرے صحابہ اس طرح نماز جبرائیل کو رب نے سکھائی. سب سے پہلے اللہ کے نبی نے اس شریعت پر عمل کیا. تو کیا کسی حدیث سے یہ ثابت ہوتا ہے ان علی العرش استوا, جو اپنے عرش پر مستوی ہے وہ کسی میں فنا نہیں ہوتی, کوئی اس میں فنا نہیں ہو سکتا. زمینوں سے اوپر آسمان, آسمانوں کے اوپر عرش, عرش کے اوپر کرسی اور پھر اللہ. یہی عقیدہ ہندوؤں کا ہے, پھیک کنکر نکلے شنکر, ہر کنکر میں شنکر. یہی عقیدہ عبداللہ ابن سبا یہودی کا تھا, اس نے کہا تھا علی دم دم کے اندر, ہر چیز میں علی. اور یہی عقیدہ, یہی خبیث عقیدہ ان صوفیاء کا ہے کہ پھر شیخ تصوف کے درجات کو طے کرتے کرتے اللہ کے اندر فنا ہو گئے اور فنائیت کا آخری مقام پایا. کیا یہ دعویٰ ابو بکر نے کیا؟ کیا اہل سنت کا یہ ایمان نہیں کہ اللہ کے نبیوں کے بعد افضل ترین ہستی ابو بکر کی ہستی ہے؟ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اے ابو بکر, اے ابو بکر, تجھ سے بہتر انسان پر سورج کبھی طلوع نہیں ہوا. کیا انہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ میں اللہ میں فنا ہو گیا, میں رسول اللہ میں فنا ہو گیا؟ کیا بلال نے یہ دعویٰ کیا اپنے آقا کے بارے میں, میں رسول اللہ میں فنا ہوا اور پھر میں اللہ میں فنا ہوا؟ یہ اللہ کی بھی توہین, رسول اللہ کی بھی توہین اور دین اسلام کی بھی توہین. اور یہ عقیدہ کفر کا عقیدہ ہے. اللہ کی مخلوق الگ شے ہے, وہ خالق الگ ہے. دونوں میں, مخلوق اور خالق میں ایک واضح فرق ہے. وہ خالق ہے یہ مخلوق, وہ رازق ہے یہ مرزوق, وہ حاکم ہے یہ محکوم, وہ مولا ہے یہ نوکر ہیں, یہ گداگر ہیں, یہ منگتے ہیں, یہ فقیر ہیں, یہ قلاش ہیں, یہ بھکاری ہیں, اور وہ غنی کرنے والا اللہ ہے. یہاں تک کہ آپ کو بیعت ہوئے اور ذکر بالجہر کرتے ہوئے ایک ہفتہ گزرا. آٹھویں دن اعلی حضرت شیخ العرب والعجم کی جانب سے دوسرا صلہ عطا ہوا اور واقع ہونے والی غیبی بشارت ان الفاظ سے صادر ہوئی کہ میاں مولوی رشید احمد, جو نعمت حق تعالیٰ نے مجھے دی تھی وہ میں نے آپ کو دے دی, اس کو آگے بڑھانا اب تمہارا کام ہے. جو تصوف کے سلسلے میں نے شروع کیے اور یہ تصوف کی جو نعمت مجھ تک پہنچی اللہ نے مجھے دی, اب میں نے تمہیں سینہ بہ سینہ چلا دی. چلتا ہے نا علم سینہ بہ سینہ نقل ہوتا ہے, ترا اللہ کے لیے غور کیجئے, یہ تصوف کی سینہ بہ سینہ نعمت جو اللہ نے بقول ان کے امداد اللہ صاحب کو دی, قرآن کی کس آیت کا ترجمہ ہے؟ حدیث رسول کون سی حدیث کا یہ ترجمہ ہے؟ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی, آپ نے اپنے صحابہ کو دی تو چلتی ہوئی اس تک آئی نا. ایک صوفی کا بڑا عجیب قول ہے, اس نے کہا اللہ اکبر, اس نے کہا جو یہ ظاہری علم ہے نا, نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ, پاکستان کے وہ صوفی صاحب ہیں, میں ان کی پچھلے دنوں کتاب پڑھ رہا تھا, کہا یہ ظاہری علم ہے نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ, صدقہ, خیرات, یہ تو محفوظ رہا, لیکن جو اصل میں باطنی علم تھا نا, جو سینہ بہ سینہ چلا, وہ محفوظ نہ رہ سکا.
इसलिए मजबूरन सूफिया इधर उधर से डंडी मार के अपना काम चलाते हैं। मैंने कहा नाऊज़ु बिल्लाह, फिर यूं कहना चाहिए कि शरीयत मोहम्मदिया आधी महफूज रही और आधी ज़ाया हो गई। और जब शरीयत ज़ाया हुआ करती है, आसमान से नया नबी उतरा करता है। ये तो मोहम्मद की शरीयत है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसकी हिफाजत अल्लाह ने अपने जिम्मे ले रखी है। इसमें से वो बात नहीं, इल्म ज़ाया कैसे हो गया? ये अल्लाह पर भी बोहतान है, ये रसूलुल्लाह पर भी बोहतान है, और ये अल्लाह की शरीयत में भी बोहतान है। सफा 51 है, फरमाते हैं फिर हजरत मौलाना का हाथ पकड़कर एक जानिब अलहदा ले गए और ये अल्फाज फरमाए, अगर तुमसे कोई बैत की दरख्वास्त करे तो उसको बैत कर लेना। इमाम रब्बानी फरमाते हैं मैंने अर्ज़ किया मुझसे कौन दरख्वास्त करेगा? आला हजरत ने फरमाया तुम्हें क्या, जो कहता हूँ वो करना, जो भी तुम्हारे सिलसिले में आकर बैत करना चाहे उनसे बैत ले लेना। अब ये बैत क्या है, आइए शरीयत की रोशनी में इस बैत को भी देख ले। ये बैत इंसान का अपने जिस्म को बेचना, अपने आप को बेचना, या तो नबी के हाथ पर या खलीफा के हाथ पर, किस चीज़ के बदले? कि ऐ नबी मैं आपकी इत्तबा की बैत करता हूँ, आपके हाथ पर इस्लाम लाता हूँ। जैसे हदीस में आता है एक शख्स बैत करने के लिए आया, अपना हाथ आगे बढ़ाया फिर अपना हाथ पीछे कर लिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते हैं क्या वजह है, तूने हाथ को आगे बढ़ाया और फिर अपने हाथ को पीछे किया क्यों? कहने लगा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे गुनाह हैं, वो मुझे याद आए, मैंने अपनी 7 बेटियों को जिंदा ज़मीन में दरगोर किया है, मैंने हाथ इसलिए पीछे हटाया, पहले मुझे ये बताइए क्या मेरे गुनाह माफ़ हो जाएंगे? अगर माफ़ होंगे तो बैत करता हूँ, और अगर ये गुनाह बाकी रहेंगे तो फिर बैत करने का क्या फ़ायदा? नबी की बैत क्यों की जाती है? कि सबका सारे गुनाह इस्लाम लाने के बाद माफ़ हो जाते हैं, नबी की बैत है। ये बैत इंसान अपने आप को नबी के लिए, नबी के हवाले कर देता है, और फिर नबी की जिम्मेदारी होती है, इस्लामी हुकूमत की जिम्मेदारी होती है, वो इस इंसान की माल जान इज्जत की हिफाजत करे। इसलिए हदीस में आता है ना, मदीने के अंदर एक दफ़ा शोर उठा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अस्हाबे कराम अपने असलहे की तरफ भागे, असलहे को उठाया, कहते हैं हम बाहर निकले, देखते हैं एक सवार आ रहा है, और वो सवार जब करीब आया तो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह थे। कहा जाओ मेरे सहाबा, जाकर सो जाओ, तुम्हारे नबी तुम्हारे दुश्मन को अकेला ही भगाया है। या तो नबी की बैत होती है ईमान लाने की, या खलीफा की बैत होती है। खलीफा के हवाले इंसान अपने आप को कर देता है कि जो आपका हुक्म होगा मैं उस हुक्म पे अमल करूंगा, इसके नतीजे आप मेरी जान, मेरा माल, मेरी इज्जत की हिफाजत करेंगे। इसके बाद कोई तीसरी बैत नहीं। ये सूफिया के सिलसिले गुमराही के सिलसिले हैं, इनकी बैत भी गुमराही है। कहते हैं ना जी आप तो मानते नहीं, मन ला शेख लहू फशेखहू शैतान, जिसका कोई शेख नहीं उसका शेख शैतान है। ये किसने फरमाया? ये अल्लाह के नबी की हदीस किस किताब के अंदर है? ये कहाँ मौजूद है? या शैतान ने ही तुम पर इल्का किया है? जिसका कोई शेख नहीं उसका शेख शैतान है, जिसका कोई पीर नहीं उसका पीर शैतान है, जिसका कोई पीर ना हो उसका शैतान है, और हमने तो पीर मोहम्मद रसूलुल्लाह को पकड़ा है, हमने तो इमाम मोहम्मद रसूलुल्लाह को पकड़ा है, हमने तो कायद लोगों का कायद मोहम्मद अली जिन्ना होगा कायद आज़म, हमारे कायद आज़म मोहम्मद रसूलुल्लाह है, हमारे इमाम आज़म मोहम्मद रसूलुल्लाह है। और जिसको मोहम्मद रसूलुल्लाह कायद के तौर पे मिल जाए उसको कोई और पीर पकड़ने की ज़रूरत बाकी ही नहीं रहती। तो ये बैत का तरीका इस्लाम के खिलाफ है, शरीयत के खिलाफ है। बैत कहते हैं अपने आप को बेचना, अपने आप को किसी के सुपुर्द करना, वो नबी के होता है या नबी के खलीफा के लिए होता है। जिहाद की बैत होती है, इसके अलावा ये सूफिया की बैत, शरीयत में इसका कोई मकाम नहीं। इमाम रब्बानी सफा 52 है कि मामूजाद भाई बचपने के दोस्त मौलवी अबू नसर फरमाते हैं कि थाना भवन से वापस आकर, ये बैत करने के बाद जब वापस आए, हजरत का क़याम मेरे मकान पर था, आधी रात को आप उठते सीधे मस्जिद की तरफ जाते, पीछे पीछे मैं भी लगा हुआ मस्जिद में आ जाता। जिस वक़्त हजरत जिक्र जहर करते बुलंद आवाज़ से इल्लाह की ज़रबे मारते तो ऐसा मालूम होता कि सारी मस्जिद कांप रही है, इनके जिक्र में इतनी ताकत थी कि मस्जिद भी बर्दाश्त नहीं कर सकती। पिछले ही दिनों मैं एक सूफी साहब की किताब पढ़ रहा, वो फरमाते हैं कि उनके पीर साहब मस्जिद में आकर बैठे पहली सफ में, तो खस्ता हालत कपड़े थे, मोअज़्ज़िज़ीन शहर आए उन्होंने पीछे कर दिया, पिछली सफ में आ गए,
पिछली वालों ने और पीछे कर दिया, ये करते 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 जब जुमा शुरू होने लगा तो मस्जिद से बाहर निकल चुके थे। इनको इतना गुस्सा आया, इतना जलाल आया, वल्ला इतना जलाल आया, सारी जमात सजदे में गई तो जलाल में आकर कहने लगे, मस्जिद सारी जमात सजदा करती है, तू सजदा क्यों नहीं करती? ये कहने की देर थी पूरी मस्जिद धड़म से नीचे गिर गई, सारे मुसल्ले के नमाज पढ़ने वाले मर गए। मैंने कहा बड़ा सवाब का काम किया, हज़ार नमाजियों को मार दिया। एक मुसलमान को मारना पूरे कायनात को मारने के बराबर है, इसने तो हज़ार नमाजी मारे हैं, ये कहाँ का पीर है? ये जिक्र जहर रसूलुल्लाह की सुन्नत से साबित नहीं, नंबर एक। नंबर दो, इसकी दहशत, इसका तसर्रुफ, इसके जिक्र की आवाज में हैबत इतनी है कि मस्जिद कांपती है। जब रसूलुल्लाह सल्लम बैतुल्लाह में नमाज पढ़ते थे तो वहां पर पड़े हुए बुत कांप कर क्यों नहीं गिर जाते थे? जो ताकत इसके जिक्र चहर में है वो ताकत रसूलुल्लाह की याद इलाही में क्यों ना थी? ये अपने बुजुर्गों को वो मकाम देना है जिस मकाम पर नबी भी पीछे रह जाते हैं। ये जिक्र करना, ये इल्लल्लाह की ज़र्बे मारना, ये सांस से जिक्र करना, ये जिक्र खफी के तरीके, ये जिक्र जहर के तरीके मोहम्मद की शरीयत में मौजूद नहीं है। और याद कर लीजिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब इंसान बिदत को ईजाद करता है तो बिदत करने वाला दो हालतों से कभी नहीं बचता। या तो वो ये समझता है कि ये जो तरीका मैं कर रहा हूँ शरीयत में तो नहीं है ना, इसका मतलब है कि अल्लाह ने उतारा था, रसूलुल्लाह ने खयानत कर ली, छुपा ली, इसलिए अपने पास से करता है ना, काम अच्छा है, अल्लाह ने तो उतारा, रसूलुल्लाह ने आगे नहीं पहुंचाया। या फिर उसका ये अकीदा होता है कि ये इतना खैर का काम है, रसूलुल्लाह भी इससे गाफिल रहे और अल्लाह को भी नहीं पता लगा, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लम सही हदीस में बयान फरमा कर गए कि कोई ऐसा अमल नहीं खैर का जो तुम्हें जन्नत की तरफ ले जाता हो सिवाय इसके कि उस अमल को मैंने बयान कर दिया है। जब अल्लाह के नबी ने जन्नत में जाने वाला हर नेक अमल बयान कर दिया और ये जिक्र जहर नबी के उन बयान करदा अमलों में नहीं है, ये इल्लल्लाह की दर पे हदीस खाली है, कुरान खाली है, अगर ये खैर का काम होता तो नबी बता कर जाते, अगर नबी ने नहीं बताया तो यही दलील काफी है कि ये अमल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम की शरीयत से इंसान को बाहर निकाल देता। ये एक अजीब समा था जो कुदसी नफ्स अल्लाह का बंदा अपने आप को यूं समझता हो कि दुनिया ऐसी बेवकूफ़ क्यों होने लगेगी। हजरत ने कहा था ना, बैत ले लेना जो तुमसे बैत करे, मुझ ना अहलो बेकार महज को कुछ समझेगी। अपने वतन में वापस आए, एक औरत बैत करने की दरख्वास्त लेकर हजरत के पास पहुंची, हजरत ने शर्म से अपनी गर्दन को झुका लिया। उसने फिर दरख्वास्त की, हजरत ने बात न मानी। कुछ अरसे बाद इमदादुल्ला मुहाजर मक्की साहब हजरत के पास पहुंच गए। अब ये बीबी, इसको सुनहरी मौका मिल गया। सुनहरी मौका क्या कि अपने पीर की शिकायत दादा पीर को करे, तो वो भी पहुंच गई। हजरत भी बैठे हुए, आला हजरत भी बैठे हुए, इमाम रब्बानी भी बैठे हुए, और उसने दरख्वास्त की कि हजरत मैं तो अकीदत से हाजिर हुई हूँ, इनकी बैत करना चाहती हूँ, ये मेरी बैत ही नहीं लेते। तो आला हजरत ने फौरन उस दरख्वास्त कुनंदा औरत के घर लेकर गए और वहाँ ले जाकर उस बीबी को इस हजरत की बैत करवाई। अब सोचिए, औरत इसके पास चलकर आ रही है, ये चलकर औरत के मकान पर जा रहे हैं, और अल्लाह के नबी सल्लम क्या फरमाते हैं, जहाँ औरत और मर्द हो तीसरा कौन है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ईमान लाने के लिए तो बैत करने के लिए औरतें आती जो पर्दे के पीछे से बैत करती, और कुरान ने हुक्म दिया कि मोमिनात की बैत लीजिए, जब ये बैत करें कि हम जिना नहीं करेंगी, चोरी नहीं करेंगी, तो इनकी बैत लीजिए। उसके अलावा ये तसव्वुफ के ये तरीके ना ये रसूलुल्लाह से साबित हैं ना अल्लाह के कुरान से साबित हैं, जब ये शरीयत से साबित नहीं है तो इस सिलसिले के अंदर ना महरम औरतों के घर जाना और उनको अपने घर पे बुलाना ये तो छोटी बात है, अभी जरा इससे भी आगे खुलेंगे तो हजरत अभी औरतों को अपने घर बुला रहे हैं, फिर बीबियों की रंडियों के कोठे पर भी जाएंगे, वो किस्सा आएगा इससे आगे बयान होगा। ये सफा 57 है। यहाँ पर एक शख्स आकर इमदादुल्ला मुहाजर मक्की से शिकायत करता है, अपने उस्ताद मौलाना अब्दुल मोमिन साहब की जुबानी मैंने सुना, एक मरतबा किसी शख्स ने आला हजरत इमदादुल्ला मुहाजर मक्की की खिदमत में शिकायत की कि रशीद अहमद बावजूद आलिम होने के उनका अखलाक अच्छा नहीं,
اعلیٰ حضرت نے یوں فرمایا، میاں غنیمت سمجھو کہ مولانا آبادی میں رہتے ہیں، میاں میرا رشید تو درجۂ ملوکیت پر پہنچ چکا ہے، اگر اللہ کو اصلاح خلق کا کام لینا نہ ہوتا تو آج خدا جانے کس پہاڑ کی کھو میں بیٹھا ہوتا۔ یہ ایک محمد الرسول اللہ کی شریعت ہے پہاڑوں میں جا کر رہنا، یا عیسائیوں کی رہبانیت ہے؟ یہ عیسائیوں کے ہاں رہبانیت ہے کہ جنگلوں میں چڑھ جاؤ، پہاڑوں میں چڑھ جاؤ، آبادیوں کو چھوڑ جاؤ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی حضرت عثمان آ کر درخواست کرتے ہیں کہ میں عورتوں سے کنارہ کشی کرنا چاہتا ہوں، میں عورتوں سے علیحدہ ہو کر صرف یاد الہی میں لگا رہنا چاہتا ہوں۔ اللہ کے نبی اس کو اجازت نہیں دیتے اور کہتے ہیں، عثمان کیا تمہارا اس چیز پر ایمان نہیں جس پر محمد الرسول اللہ کا ایمان ہے؟ میری بیویاں ہیں، میں شادیاں کرتا ہوں، میں ان کے حق ادا کرتا ہوں، میں اللہ کو بھی یاد کرتا ہوں۔ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شاگرد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر آتے ہیں، حضرت عائشہ سے سوال کرتے ہیں اللہ کے نبی کی عبادت کے بارے میں۔ حضرت عائشہ دن و رات کے اعمال صحابہ کرام کو بتاتی ہیں۔ اب وہ تین صحابہ کہتے ہیں، یہ تو نبی ہیں، اتنی محنت کرتے ہیں، ہم تو عام مسلمان ہیں، ہمیں تو نبی سے بڑھ کر کچھ کرنا چاہیے۔ ایک نے کہا، میں ساری عمر شادی نہیں کروں گا، نہ شادی ہوگی، نہ بچے ہوں گے، نہ دنیا کا جھنجھٹ ہوگا، اللہ اللہ ہی لگا رہوں گا۔ دوسرے نے کہا، میں افطاری نہیں کروں گا، میں قیام ہی کرتا رہوں گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر لوٹے، حضرت عائشہ نے قصہ سنایا، اللہ کے نبی باہر گئے، ان تینوں کو پکڑا اور کہا، میں تم میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرتا ہوں، سب سے زیادہ اللہ کی معرفت بھی مجھے، اللہ کا ڈر بھی میرے اندر۔ سنو، میں نے شادی بھی کی ہے، میں بیویوں کے حق بھی ادا کرتا ہوں، میں قیام بھی کرتا ہوں، میں سوتا بھی ہوں، میں روزے بھی رکھتا ہوں، افطاری بھی کرتا ہوں۔ من راغب عن سنتی فلیس منی، جس نے میری سنت کو چھوڑا وہ میرے سے کوئی تعلق نہیں رکھتا۔ اور یہاں تعلیم یہ ہے کہ اگر لوگوں کی اصلاح مقصود نہ ہوتی تو پہاڑ کی غاروں میں بیٹھ کر وہاں پر بیٹھ کر ضربے لگاتے اور وہاں پر بیٹھ کے ذکر اذکار کرتے۔ یہ دین محمد الرسول اللہ کا دین نہیں ہے۔ اس دین کے اندر معاشرے میں رہ کر اللہ کی عبادت کرنی ہے، معاشرے میں رہ کر اللہ کو یاد کرنا ہے۔ ایک ایک عمل معاشرے میں رہتے ہوئے، وہ تجارت ہو، وہ کاروبار ہو، وہ بیویوں کا حق ادا کرنا ہو، وہ دنیا کے معاملات ہو، جب سنت رسول کے مطابق ہوگا تو آپ کی یہ ساری زندگی اللہ کے ہاں عبادت بن جائے گی۔ حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی نے فرمایا، جب تم اپنی بیویوں کے پاس جاتے ہو، ان کا حق ادا کرتے ہو، اس پر بھی اللہ تمہیں اجر دیتا ہے۔ اس صحابی نے کہا، اللہ کے نبی، یہ کیا عجیب بات ہے، یہ تو خالص ہمارا ذاتی مسئلہ ہے، نفسانی خواہش ہے، اس پہ بھی ثواب ملتا ہے؟ کہا، ہاں اس پہ بھی ملتا ہے۔ کہا، کیوں، وہ کیسے؟ کہا، اگر تم اپنی بیویوں کو چھوڑ کر حرام کاری کرو گے تو کیا تمہیں اللہ گناہ نہیں دے گا؟ کہا، دے گا۔ کہا، جب غیر پر دیکھنے پر گناہ ملتا ہے تو اپنی حلال جگہ کو استعمال کرنے پر اللہ تمہیں اجر بھی دیتا ہے۔ یہ دین محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم، جس پر یہودیوں نے اعتراض کیا تھا، کیا عجیب دین تمہارا نبی لے کر آیا ہے کہ تمہیں استنجے کرنے کے طریقے بھی سکھاتا ہے۔ اس دین کے اندر کوئی ایک مسئلہ ایسا نہیں جس کو اسلام نے پیاسا چھوڑا ہو، بیان نہ کیا ہو۔ صفحہ 61 ہے، امام ربانی کا دل بڑی جلدی نرم ہونے والا اور اللہ والوں کے نشانے قدم پر جان نثار کرنے والا دل بھر آیا جب آپ نے اللہ کی قدوسی یادگار کی زیارت کو خانقاہ میں قدم رکھا۔ آپ شان کبریائی کا ندارہ کر رہے تھے کہ آہ، وہ قطب العالم کی پاک عبادت گاہ جس میں رحمت خدا مندی برسا کرتی تھی دن رات، جہاں شیخ الشیوخ کی اپنی اللہ جل شانوں کے سامنے ناک اور پیشانی رگڑی جاتی تھی، آج کس درجہ بری حالت کے اندر پڑی ہے۔ یہاں کسی زمانے میں ہو حق کے نعرے اور ذکر کی دل آویز آوازوں سے دیواریں گونجتی تھیں۔ رشید احمد گنگوہی امداد اللہ کے مرنے کے بعد اس کی خانقاہ میں آئے جو بالکل بنجر بے آباد ہو گئی تھی۔ کہا، کتنے ہی پیارے دن تھے جب یہاں پر ہو ہا کے نعرے گونجتے تھے اور ان آوازوں سے دل خوش ہوتا تھا۔ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس کے اندر ہو ہا کے نعرے گونجے؟ اللہ کے لیے سوچیے، اللہ کی شریعت کو سامنے رکھیے، اور پھر ان لوگوں کو جن کو بڑے بڑے بزرگوں کے القاب دے کر ہمارے سامنے پیش کیا گیا، ان کے ملفوظات کو اٹھائیے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے مطابق پیش کیجیے۔ کیا اللہ کے نبی نے کبھی اور اللہ کے نبی کے صحابہ نے کبھی ہو ہا کے نعرے لگائے؟
اگر لگائے تو تین اور اگر نہیں لگائے تو یہ اللہ کے نبی کے دین میں اضافہ ہے۔ یہ بدعت ہے جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ساری عمر اپنی امت کو روکتے رہے۔ کل محدثت بدعا، ہر نئی چیز بدعت ہے۔ ذکر بھی اسی طریقے پر ہوگا جس طریقے پر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا، نماز بھی اسی طریقے پر ہوگی جس طریقے پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی۔ اور آج یہ جگہ مچھر، مکھی، پسو، مکڑا اور ان کی بنبناہٹ کے علاوہ کچھ نظر نہیں آتا۔ جس جگہ واصل باللہ سید المشائخ کا وہ نورانی مسلح بچھا کرتا تھا جس کو ہاتھ لگ جانا بھی دنیا اپنے لیے نجات کا سبب سمجھتی تھی، آج وہاں گدا بندھا ہوا ہے۔ اب اس جملے میں دو باتوں پر غور کیجئے۔ واصل باللہ سید المشائخ، سمجھتے ہیں کبھی واصل باللہ کیا معنی ہے اس کا؟ آپ نے اکثر سنا ہوگا فلاں حضرت کا وصال ہو گیا، سنا ہے نا؟ یہ واصل باللہ وصال قرآن و حدیث کے الفاظ نہیں ہیں، صوفیاء کے الفاظ ہیں۔ کیا مطلب؟ ان کے عقیدے کے مطابق ہر چیز اللہ سے نکلی ہے نا، وہ جھوٹی من گھڑت روایت ہے، کنتو کنزن مخفین، اللہ کہتا ہے میں چھپا ہوا خزانہ تھا، پھر میں نے اپنا آپ ظاہر کرنا چاہا، تو میں دنیا میں جو کچھ ہے ان سب کے روپ کے اندر اللہ ہے۔ یہی عقیدہ واحد الوجود ہے نا، ہر چیز میں اللہ ہے۔ تو اللہ سے اصل میں سب نکلے ہیں۔ جب انسان مر جاتا ہے واپس اللہ میں وصال کرتا ہے۔ آپ لکھتے ہیں نا آپ کا خط موصول ہوا، کیا مطلب؟ آپ کا خط مجھ تک پہنچ گیا، میں نے وصول کر لیا۔ کہا یہ حضرت کا وصال ہو گیا، کیا مطلب؟ یہ مرنے کے بعد چونکہ اللہ میں سے ہر چیز نکلی ہے اور یہ واپس واصل باللہ ہو گئے، واپس اللہ میں داخل ہو گئے۔ ابو جہل نے آ کر کہا تھا صفلنا ربک، اپنے رب کی صفات تو بیان کیجیے، من ای جنس ہوا، ام ہوا من فضہ، ام ہوا من ذہب، وہ سونے کا ہے، چاندی کا ہے، کس جنس کا ہے؟ قرآن حکیم میرے رب کا تعارف کرواتا ہے، قل ہو اللہ احد، اللہ ایک ہے، اللہ الصمد بے نیاز ہے، لم یلد ولم یولد، نہ اس کی اولاد ہے نہ اس کے ماں باپ ہیں، وہ تنہا ہے، اکیلا ہے، یکتا ہے، وحدہ لا شریک ہے، نہ کوئی اس میں سے نکلا ہے اور نہ کسی نے اس کی طرف وصال کیا ہے، نہ کوئی واصل باللہ ہے، نہ کوئی اللہ سے نکلا ہے، نہ اللہ میں داخل ہوا ہے، نہ اللہ کسی میں فنا ہوا ہے، نہ کوئی اللہ میں فنا ہوا ہے۔ یہی تو وہ کفر کا عقیدہ تھا جو عیسائیوں نے کہا تھا کہ تین مل کے اللہ بنتے ہیں، عیسیٰ، مریم، اللہ، یہ تین، ون از اکول ٹو تھری، یہی تو کفر تھا۔ اور یہی یہ حضرت فرما رہے ہیں کہ ہمارے جو شیخ تھے وہ واصل باللہ تھے، ان کا اللہ کے ساتھ وصال ہو گیا، واپس اللہ میں فنا ہو گئے۔ اور ان کا مصلے کی شان کیا تھی، حضرت تو حضرت رہ گئے، حضرت کے مصلے کی شان یہ تھی کہ جو اس مصلے کو ایک مرتبہ ہاتھ لگا لیتا تو ان کے لیے وہ نجات کا سبب بن جاتا۔ اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رئیس المنافقین کے مرنے پر، یاد کیجئے، حضرت کے مصلے کو چھونا نجات ہے، اور اللہ کے نبی کے بدن مبارک کو جو کرتا چھوتا رہا، جو آپ پہنتے رہے، وہ جا کے رئیس المنافق کو پہنایا، جنازہ پڑھا، اس کے منہ میں لعاب ڈالا، اس کے لیے دعائیں مغفرت کی۔ مصلے کو چھونے سے اگر نجات ہوتی تو محمد تو اپنا کرتا پہنا رہے ہیں، اپنا لعاب دہن اس کے منہ میں ڈال رہے ہیں، اپنا اس کی قبر، اس کا جنازہ پڑھ رہے ہیں، اس کے لیے مغفرت کی دعا کر رہے ہیں۔ اور قرآن اعلان کر رہا ہے ایک مرتبہ مغفرت کی دعا کرنے والے 70 مرتبہ بھی دعا کرے گا تو رب پھر بھی نہیں بخشتا۔ کسی کے مصلوں کو ہاتھ لگا کر، کسی کے لوٹوں کو ہاتھ لگا کر، کسی کے بستروں کو ہاتھ لگا کر، کسی کی جوتیوں کو سیدھا کر کے، کسی کے کرتے پہن کر، قیامت کے دن نجات؟ اس لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اپنی بیٹی کو مخاطب کر کے، یا فاطمہ، یا بنتی، خذی من مالی ما شئتی، فاطمہ جو دل میں آتا ہے ہمارے مال میں سے اٹھا کر لے جاؤ۔ لیکن فاطمہ، عمل کرنا، اگر قیامت کے دن تم پکڑی گئی تو محمد رسول اللہ تمہیں نہیں چھڑا سکیں گے۔ آپ نے فرمایا اے میری امت، کہیں یہ نہ ہو قیامت کا دن ہو اونٹ تمہاری گردنوں کو اپنے منہ میں دبو چکا ہو، تم بلبلا رہے ہو، مجھے تلاش کر رہے ہو، اور حشر میں مجھے تلاش کر کے میرے پاس آؤ اور کہو اے نبی ہماری مدد کیجئے، وہاں پر میرا ایک ہی جواب ہوگا، قد بلغت، میں دنیا میں پورا دین بیان کر چکا تھا، نہ کسی کے
کرتوں پہننے سے نجات ہے، نہ کسی کا مسلح تھامنے سے نجات ہے، نہ کسی کی جوتیاں چھونے سے نجات ہے، نجات اس اسلام کے اوپر، اس دین کے اوپر عمل کرنے میں۔ اور جب دین اسلام کے ساتھ عقیدے میں شرک داخل ہوگا، جب دین اسلام کے ساتھ بزرگوں کو وہ طاقتیں دی جائیں گی کہ یہ جو چاہے تصرف کر گزرے، اللہ کے حقوق پہ جیسے مرضی ڈاکہ ڈال لیں، تو پھر سمجھ لیجئے یہ دین انسان کا شرک کی لعنت کی وجہ سے برباد ہو جاتا۔ یہ صفحہ 77 ہے، یہاں پہ فرماتے ہیں عبداللہ خان رئیس کا گھوڑوں کا سبل تھا، ویران کوٹری تھی، انگریز رشید احمد گنگوہی کو گرفتار کرنا چاہتے تھے، یہ آ کر اس کی کوٹڑی میں چھپ گئے۔ کہتے ہیں خدا جانے مخبر کون اور کس بلا کا پتلا تھا جس نے عین وقت پر روپوشی کی کوٹڑی تک متعین بھی کر دیا۔ چنانچہ پولیس انگریز افسر گھوڑوں پر سوار ہوئے اور حضرت کے عبداللہ خان کے سبل میں پہنچ گئے، ادھر ادھر کی باتیں کی، گویا اپنے نا وقت آنے کو چھپا رہے ہوں، جہاں دیدہ تجربہ کار دور سے تاڑ گئے۔ لیکن اب کیا کریں، چلتے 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 گھوڑوں، کہا میں تیرے گھوڑے خریدنے کے لیے آیا ہوں۔ اچانک اس کوٹھڑی پہ پہنچے جہاں مولانا رشید احمد گنگوہی بند تھے، تو فوراً ہاتھ مار کے دروازہ کھول دیا، کہا ادھر۔ دروازہ کھلا، ادھر عبداللہ خان کا دل اچھل کے اس کے حلق میں آ گیا کہ بس ابھی حضرت پکڑے جائیں گے، میری تو خیر ہے، میں تو جو مارا گیا سو مارا گیا، حضرت بھی پکڑے جائیں گے۔ کہا لیکن اچانک کیا دیکھتا ہوں کہ حضرت کا مسلح بھی ہے، لوٹا بھی ہے، اور پانی وضو کا زمین پہ گرا ہوا بھی ہے، لیکن کوٹڑی خالی ہے۔ تو کہا میں دل ہی دل میں حضرت کی کرامت پر داد عیش دینے لگا کہ واہ حضرت کیا کمال ہے، ہم سارے کھڑے دیکھ رہے ہیں حضرت غائب ہیں۔ تو وہ انگریز کہنے لگا بھائی اس کوٹڑی میں کیا کرتے ہو؟ کہا جی یہ نماز کا وقت ہے، ہم نماز یہاں پڑھتے ہیں۔ کہا نماز تو مسجد میں ہوتی ہے۔ کہا نفل یہاں پڑھتے ہیں، فرض مسجد میں پڑھتے ہیں۔ یہ کہہ کر وہ معافی مانگ کر کہ میں نے بغیر وقت کے آپ کو تنگ کیا، چلا گیا۔ کہا میں نے دروازہ بند کیا، واپس آیا، آ کر دروازہ کھولا، تو کیا دیکھتا ہوں حضرت سلام پھیر رہے ہیں، وہیں بیٹھے نماز پڑھ رہے ہیں۔ اب آئیے ذرا حضرت کی اس شان میں جو یہ جھوٹ بولا گیا ہے، اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر معراج پر پیش کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا احاطہ کر لیا گیا، کفار قتل کرنے کے لیے تیار ہیں، ہر قبیلے کا آدمی ہے۔ تو کیا خیال ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نظروں سے غائب نہیں ہو سکتے تھے، عرش والے نے آسمان سے جبرائیل کو بھیجا، جبرائیل نے مٹھی مٹی اللہ کے نبی کو دی، اللہ کے نبی نے وہ مٹی ان کفار کی طرف پھینکی، اور وہاں سے نکال کر آپ کو جبرائیل علیہ السلام لے چلے۔ کفار اندر جا کر دیکھتے ہیں اللہ کے نبی موجود نہیں ہیں، وہ اپنے گھوڑ سواروں کو دوڑاتے ہیں، سراقہ تعاقب کرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پہنچتا ہے۔ ابو بکر صدیق رونے لگ جاتے ہیں، آپ کہتے ہیں صدیق کیوں رو رہا ہے؟ کہا آقا اپنی جان پر نہیں رو رہا، آپ کی جان کو خطرے میں دیکھ کر رو رہا ہوں، یہ دو نیزے کے فاصلے پر سراقہ رہ گیا ہے، یہ پہنچ گیا ہے۔ اللہ کے نبی نے کہا صدیق فکر نہ کرو، یہ ہمارے قریب نہیں آ سکتا۔ اپنے ہاتھوں کو اٹھاتے ہیں، کہتے ہیں اللہ تو جیسے چاہتا ہے سراقہ سے سلوک کر، اس کا جانور اس کا گھوڑا اپنے قدموں سمیت زمین کے اندر غرق ہو جاتا ہے، دھنس جاتا ہے، پھنس جاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نکالنے کے لیے جبرائیل آتے ہیں، کفار پیچھے تعاقب کرتے ہیں، لیکن حضرت کو نبی سے بڑھ کر شان دی ہے کہ انگریز آ کر دروازہ کھولتا ہے تو مسلح خالی ہے، اور جب وہ چلا جاتا ہے اسی مسلح پہ کھڑے نماز پڑھ رہے ہیں۔ یہ شان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں نہ ملی؟ آگے بڑی پیاری بات کہتے ہیں، آپ نے اکثر سنا ہوگا نا کہ یہ جو وہابی ہیں یہ اصل میں ان کا وجود نہیں ہے، یہ انگریزوں کی پیداوار ہیں۔ سنا یا نہیں سنا؟ یہ انگریزوں کی پیداوار ہیں، بس یہ انگریزوں کے زمن سے پیدا ہوئے، انگریزوں کے بے ہی خواہ ہیں، اصل میں ان کی کوئی اصل نہیں۔ حالانکہ ہماری اصل کب سے ہے؟ جب سے محمد رسول اللہ ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا تھا ترکتو فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنتی، میں جا رہا ہوں تمہیں دو چیزیں چھوڑ کر، ایک اللہ کا قرآن اور ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان۔ اللہ کے نبی نے کہا تھا عیسائیوں کے، یہودیوں کے 71 فرقے، عیسائیوں کے 72 فرقے، میری امت کے 73 بنیں گے، کلہم فی النار، سب جہنم میں جائیں گے سوائے ایک ملت کے۔ صحابی پوچھتے ہیں اللہ کے نبی وہ کون ہے؟ فرمایا ما انا علیہ و اصحابی، جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں۔ صحابہ نے کس چیز کو تھاما؟ ایک اللہ کے قرآن کو تھاما اور ایک محمد جان رحمت کے فرمان کو تھاما، اور آج ان دو چیز کو کسی نے تھاما ہے تو وہ صرف اہل حدیث نے تھاما ہے۔
وہ صرف اہل سنت والجماعت نے تھاما ہے. کسی نے قرآن و حدیث کے ساتھ اپنے حضرت کے ملفوظات, کسی نے چار امام نتھی کیے, کسی نے 12 امام نتھی کیے, کسی نے اس شیخ کو پکڑا, کسی نے اس شیخ کو پکڑا, لیکن اہل سنت نے اللہ کے فرمان, محمد الرسول اللہ کے فرمان کے بعد کسی اور کی حاجت محسوس نہیں کی. جب سے اللہ کے رسول ہیں, جب سے صحابہ ہیں, اسی وقت سے اہل سنت ہیں, اسی وقت سے اہل حدیث ہیں. آئیے ذرا یہ نقطہ بھی صاف ہو جائے کہ اہل حدیث انگریز کی پیداوار ہیں. اصل میں انگریز کے خیر خواہ کون ہیں؟ صفحہ 79 پہ لکھتے ہیں کہ آپ حضرات اپنی, رشید احمد گنگوہی اور ان کے اساتذہ, آپ حضرات اپنی مہربان سرکار کے دلی خیر خواہ تھے. سرکار کون تھی؟ انگریز کی حکومت تھی نا. تو کہتے ہیں حضرت اپنی مہربان سرکار کے دلی خیر خواہ تھے. چند روز کے لیے لوگوں نے ان کے درمیان تفریق تو کروانا چاہی لیکن وہ کامیاب نہ ہو سکے, اور یہ اپنی قوم کے سب سے زیادہ دلی بہی خیر خواہ تھے. یہ تو انگریزوں کے خیر خواہ تھے, اسی لیے جب دارالعلوم کی 100 سالہ جشن منایا تو اس کا صدر مہمان خصوصی کس کو بنایا؟ اندرا گاندھی کو, کیونکہ سرکار کے بہی خار تھے, سرکار کی موافقت چاہیے تھی. آئیے وہ علم جو خاص غیب کا علم, خاص اللہ کی صفت ہے, یہ 85 ہے. یہاں پر فرماتے ہیں مولوی ولایت حسین کی روایت ہے کہ حکیم صاحب جو اعلیٰ حضرت کے مرید امبالہ کے رہنے والے بندہ کے ساتھ سفر حج میں شریک تھے, فرمانے لگے جس زمانے میں مولانا گنگوہی جیل خانہ میں بند تھے, اعلیٰ حضرت صاحب ایک دن فرمانے لگے میاں کچھ سنا کہ مولوی رشید احمد کو پھانسی کا حکم ہو گیا. کسی نے آ کر حضرت کو اطلاع دی کہ حکومت نے رشید احمد کو پھانسی کا آرڈر جاری کر دیا. خدام نے عرض کیا کہ حضرت کچھ پتہ نہیں, ابھی تو کوئی خبر نہیں آئی. فرمایا ہاں حکم ہو گیا چلو. یہ کہہ کر اٹھے باہر آئے اور برسات کا زمانہ تھا. مغرب کے بعد اعلیٰ حضرت اور میں اور غالباً مولوی مظفر حسین کاندھولوی 3 آدمی چلے. شہر سے تھوڑی دور نکل کے اعلیٰ حضرت گھاس کے قدرتی سبز مخملی فرش پہ بیٹھ کے کچھ دیر سکوت فرما کر گردن اوپر اٹھائی اور فرمایا پھر چلو, مولوی رشید احمد کو کوئی شخص پھانسی نہیں دے سکتا. یہ غیب کی خبر کس نے بتا دی؟ یہ اطلاع کس نے دی؟ آئیے ذرا قرآن حکیم سے پوچھتے ہیں. قرآن حکیم تو بیان کرتا ہے انی اعلم غیب السماوات والارض واعلم ما تبدون وما کنتم تکتمون. وہ ایک اللہ ہے جو زمین و آسمان کے ہر غیب کو جانتا ہے, اور وہ جانتا ہے جو کچھ تم چھپاتے ہو, وہ جانتا ہے جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو. بظاہر پولیس والے آرڈر جاری کر رہے ہیں اس کے پھانسی کے, لیکن حضرت کچھ دیر مراقبہ کرتے ہیں. مراقبہ کرنے کے بعد براہ راست اس کو اللہ کی طرف سے اطلاع ہو جاتی ہے, وحی ہو جاتی ہے کہ نہیں, رشید احمد کو کوئی پھانسی نہیں دے سکتا. سوچئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کچھ لوگ سوال کرتے ہیں. سورت کہف کے اندر یہ قصہ موجود ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کل جواب دوں گا, اور اللہ کے نبی کس کے بھروسے پر کہہ رہے ہیں کل جواب دوں گا؟ اللہ کے, کہ آسمان سے وحی آ جاتی ہے اور اللہ کے نبی بیان کر دیتے ہیں. کہا کل جواب دوں گا. کل پہ کل گزر گئی, دن پہ دن گزر گئے. یہودی مذاق کر رہے ہیں, یہ نبی بنے پھرتے ہیں, یہ کہتے تھے ہم کل جواب دیں گے, ابھی تک جواب نہیں آیا. اور جب اللہ کی طرف سے وحی آئی, پہلے ڈانٹا گیا, پہلے سمجھایا گیا, پہلے پوچھا گیا ہے نبی تو نے کیوں کہا میں کل جواب دوں گا, یہ کیوں نہیں کہا انشاءاللہ. ولا تقولن لشيء اني فاعل ذلك غدا الا ان يشاء الله. ایک اللہ چاہتا ہے تو انسان کچھ کر سکتا ہے. اللہ کی طرف سے وحی آتی ہے تو انسان کو اطلاع ہوتی ہے. اللہ کی طرف سے وحی نہ آئے تو کسی انسان کو غیب کی خبروں کی اطلاع نہیں ہوا کرتی. اور یہاں کہتے ہیں نہیں, تھوڑی دیر مراقبہ کیا. تھوڑی دیر مراقبہ کرنے کے فوراً بعد کہنے لگے کہ رشید احمد کو کوئی پھانسی نہیں دے سکتا. یہ اطلاع کہاں سے آئی؟ یہ غیب کی خبر کس نے بتائی؟ ادھر تو عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ہے, تہمت لگی ہوئی, دن پہ دن گزر رہے. اللہ کے نبی اصحاب کرام سے پوچھتے ہیں, حضرت عائشہ کو ابو بکر کے گھر میں روانہ کر دیتے ہیں, خود جا کر بیٹھتے ہیں, عائشہ سے کہتے ہیں غلطی ہو گئی تو اللہ سے معافی مانگ لے. عائشہ اللہ سے اپنی لو لگاتی ہے, اپنی درخواست اللہ کے دربار میں پیش کرتی ہے, فوراً سورۃ نور کی آیات اتر آتی ہیں. اگر یہ غیب کی خبر اس مولوی صاحب کو مل سکتی ہے, یہ غیب کی خبر رسول اللہ کے پاس کیوں نہ تھی؟ اللہ کے نبی نے کیوں پوچھا علی سے؟
اللہ کے نبی کیوں پوچھ رہے ہیں ابو بکر سے، حضرت عمر سے، کیوں صحابہ سے سوال کر رہے ہیں، نبی کیوں پریشان ہو رہے ہیں؟ آپ تو عالم الغیب تھے، اگر یہ مولوی عالم الغیب ہے تو اللہ کے نبی کو یہ شان پہلے حاصل ہونا چاہیے۔ صفحہ 93 ہے، اس کے بعد، اس کے ساتھ ہی روحانی فیضان اور قلبی توجہ سے تاریک دلوں کی ظلمت نکالتے، زنگ آلودہ دلوں کو صاف کرتے، بعض اوقات حلقہ کا حلقہ محو حیرت ہو جاتا اور جلسہ کا جلسہ آسمانی سکینت کو اپنے دلوں پر محسوس کرتا۔ اب آئیے، توجہ قلب کی کر کے کسی کے دلوں کو صاف کرنا اللہ کے کس قرآن سے ثابت ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کس حدیث سے ثابت ہے؟ اور کسی کو کیا پتا کہ اس کے دل میں کیا ہے؟ دل کی سیاہیوں کو کون جانتا ہے؟ دل کے رازوں کو کون جانتا ہے؟ اب حضرت کے پاس مرید آتے ہیں جو اپنے دلوں کو سیاہ کیے ہوئے، جن کے دل گناہوں سے سیاہ ہیں، اور یہ حضرت ان کے دل کی سیاہی کو جان لیتے ہیں اور فیضان دل کی توجہ کرتے ہیں، اور توجہ کرتے ہوئے اس کو پاک اور صاف کر دیتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شرابی مسلمان کو لایا جاتا ہے، اس کو درے مارے جاتے ہیں، کچھ عرصے بعد پھر شراب پیتا ہے، پھر درے پڑتے ہیں، تیسری بار پھر شراب پیتا ہے، پھر درے پڑتے ہیں، اور جو ہی مجلس سے نکلتا ہے ایک مسلمان کہتے ہیں لعنہ اللہ، اللہ اس پر لعنت کرے، بار بار یہ جرم کر رہا ہے، بار بار اس کو نبی درے مار رہے ہیں۔ پہلی مرتبہ پی، درے پڑ گئے، کوئی بات نہیں، بات ختم ہوئی، پھر پی، پھر درے پڑ گئے، تیسری بار پھر پی، پھر درے پڑ گئے۔ جو ہی اس نے لعنت کے الفاظ اپنی زبان سے نکالے، اللہ کے نبی نے فوراً کہا لا تلعنہ، اس پر لعنت نہ کرو، اس کو لعنتی نہ کہو، تم نہیں جانتے یہ اللہ سے محبت کرتا ہے، یہ رسول اللہ سے محبت کرتا ہے، وہ شراب پیتا ہے، اللہ کے نبی شریعت کے مطابق درے مارتے ہیں۔ اگر دل کی توجہ سے کسی کے دل سے گناہوں کو دور کیا جا سکتا ہے، تو محمد رسول اللہ اپنے صحابہ پر، اپنے اس صحابی پر خاص طور پہ جو 3 مرتبہ شراب پینے کے گناہ کا ارتکاب کرتا ہے، اپنے دل کی توجہ سے اس کے دل کو صاف کیوں نہیں کر لیا؟ اگر یہ علم اللہ کی شریعت کا ہے، اگر یہ طریقہ کہ دل کی توجہ اتنی پاورفل ہوتی ہے، ایک نظر ڈالتی ہے سامنے والے کے حالات بدل جاتے ہیں، اگر یہ اتنی توجہ والی بات ہے، تو یہ سب سے پہلے علم رسول اللہ کو ہونا چاہیے۔ اللہ کے نبی 1 مرتبہ حد قائم کرتے ہیں، 2 مرتبہ حد قائم کرتے ہیں، 3 مرتبہ حد قائم کرتے ہیں، اس حضرت کی طرح اپنے سامنے بیٹھ کر، اپنے سامنے بیٹھ کر اس کو بٹھا کر، دل کی توجہ ڈال کر، دل کا القاء کر کے اس کے دل کو پاک کیوں نہیں کر لیتے؟ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طائف کے میدان میں جاتے، جب مکے والوں سے نا امید ہو جاتے ہیں، طائف والوں کو جا کر دعوت توحید دیتے ہیں، طائف والے نبی کی زبان سے توحید کے جملے سن کر پتھر برساتے ہیں، بدماش نوجوانوں کو پیچھے لگا دیتے ہیں۔ اگر یہ دل اتنی بڑی طاقت ہے، اس کے اندر اتنی قوت ہوتی ہے کہ دل کی توجہ سے دوسرے کے دلوں کی حالت کو بدل دیا جاتا ہے، تو اللہ کے نبی نے اہل طائف کے سامنے بیٹھ کر اپنی دل کی توجہ سے ان سارے طائف والوں کے دلوں کو کیوں نہ پھیر لیا؟ جب ان کے اوپر پہاڑوں کا فرشتہ اترا، جبرائیل آئے، اللہ کے نبی اجازت دیجئے، یہ پہاڑوں کا فرشتہ میرے ساتھ ہے، اہل طائف پر ان پہاڑوں کو اٹھا کر ڈال کر پیس کے رکھ دیں، اللہ کے نبی نے کہا نہیں، اللہم اہد قومی فإنہم لا یعلمون، اے اللہ میری قوم کو ہدایت دے دے، میری قوم میرے مقام کو نہیں جانتی، جبرائیل میں رحمت بن کر آیا ہوں، میں رحمت للعالمین ہوں، انہوں نے مجھے مارا ہے، کوئی بات نہیں، مجھے اللہ سے امید ہے، ان مارنے والوں کی پشتوں سے جو نسل نکلے گی وہ ضرور لا الہ الا اللہ کا اقرار کرتی رہے گی۔ تو آپ نے بیٹھ کر دلوں سے وہاں توجہ کیوں نہیں کر دی؟ اور پھر یاد کر لیجئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، من کذب علی متعمدن، جس نے جان بوجھ کر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر جھوٹ باندھا، وہ اپنا مقام جہنم بنا لے۔ اب صوفیہ اپنے حال کا ثبوت دینے کے لیے نبی پر بہتان باندھ رہے ہیں، یہی صفحہ 93 ہے، فرماتے ہیں ایک حدیث آئی جس کا مضمون یہ تھا، آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم منبر پہ چڑھ کر خطبہ شروع کیا، اور کیف کے اندر، کیف ایک حالت ہے نا ان صوفیہ کی،
کیف کے اندر آ کر ادھر ادھر جھومتے رہے، جس سے یہاں تک اندیشہ ہوا خدا نہ خواستہ آپ ممبر سے گزر نہ جائیں، گر نہ جائیں۔ نبی تقریر کرتے ہوئے اتنے جھومے، کبھی ادھر جھومے کبھی ادھر جھومے، کہ ڈر لگا کہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم گر نہ جائیں۔ اس پر مولوی صاحب، مولوی روشن خان صاحب بولے کہ حضرت یہاں سے تو حال ثابت ہو گیا اور وجد کا پتہ لگ گیا۔ تو رشید احمد گنگوہی یہ سن کر مسکرائے اور کہا جی ہاں بالکل، یہ حال جو صوفیوں کو پڑتا ہے، یہ وجد جو صوفیوں کو پڑتا ہے، جس میں حال میں آ کر وہ اپنے کپڑے اتار دیتے ہیں، کہہ کے مارتے ہیں، رونے لگ جاتے ہیں، الٹی سیدھی حرکتیں کرتے ہیں، وجد کے اندر آ کر وہ کچھ کہہ جاتے ہیں۔ اشرف علی تھانوی ایک مجذوب کے وجد کا قصہ لکھتے ہیں کہ وہ جب وجد میں آتے ہیں، انہوں نے خنجر اپنے پاس رکھا ہوتا ہے، کہتے ہیں آج اپنا نام اس نے رب العالمین رکھا ہوا ہے۔ ارواح ثلاثہ میں یہ قصہ ہے، اس خبیث کا نام، اشرف علی تھانوی کے اس پیر کا نام کہتے رب العالمین تھا۔ وہ وجد میں آتے، خنجر اٹھاتے، کہتے آج رب العالمین کو، رب العالمین سے ملنے کا اشتیاق ہوا ہے، کوئی درمیان میں رکاوٹ نہ کرے۔ فوراً پیٹ میں ڈالا، خنجر مارا، پورا پیٹ پھاڑ دیا، انتڑیاں باہر نکل گئی۔ بہن بیٹھی بھی رونے لگی کہ میرا بھائی تو مر رہا ہے، اس کے رونے کو دیکھا، ساری انتڑیاں اٹھا کے دوبارہ پیٹ میں ڈالی اور یہاں سے پیٹ ملا دیا، ایسی الفی لگی، دوبارہ ٹھیک ہو گیا۔ یہ وجد جو صوفیاء کی عادت ہے، یہ حال جو شیطان کی طرف سے انہیں پڑتا ہے، اس کے ثبوت کے لیے نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ رسول اللہ پر الزام لگاتے ہوئے کہ اللہ کے نبی بھی ممبر پہ کھڑے ہوتے، آپ پر حال طاری ہوتا، آپ پر وجد طاری ہوتا اور ممبر پہ ایسے جھومتے رہتے۔ حالانکہ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، نبی کے بیان کے تو دو ہی طریقے حدیث میں آتے ہیں، آپ اتنا دھیما بولتے، بعض دفعہ اپنی بات کو تین تین دفعہ دہراتے، یا اتنے جوش کے اندر کلام کرتے کہ آپ کا چہرہ سرخ ہو جاتا۔ جھوم کر، لے لگا کر، حال میں آ کر، وجد میں آ کر اللہ کے نبی کلام کریں، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر بہتان ہے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین ہے۔ صفحہ 104 تذکرۃ الرشید، امام ربانی نے ارشاد فرمایا کہ سارے تصوف کا ماں حاصل اور کمال کا اعلیٰ درجہ یہی تو ہے جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دو لفظوں میں بیان فرما دیا، اسی احسان کے حاصل کرنے کو تمام مجاہدہ اور ریاست کرنا پڑتا ہے، اور دین کی ساری تعلیم و تلقین اسی غرض سے ہے۔ غرض تصوف کا خلاصہ یہ ہے کہ انسان کو احسان حاصل ہو جائے۔ اللہ اکبر، اگر یہ تصوف دین اسلام ہے تو قرآن میں اس کا ذکر کہاں ہے؟ اگر یہ تصوف جس میں حال ہے، جس میں وجد ہے، جس میں مجاہدے ہیں، جس میں ریاضت ہے، اگر یہ تصوف اللہ کے نبی کی شریعت ہے تو حدیث کی کون سی کتاب کے اندر موجود ہے؟ اللہ کے نبی تو حضرت زینب کے گھر آتے ہیں، جنہوں نے چھت کے ساتھ ایک رسی باندھی ہوئی ہے، آپ پوچھتے ہیں یہ رسی کیسی ہے، جواب دینے والا کہتا ہے جب زینب نماز پڑھتے پڑھتے تھک جاتی ہے تو اس رسی کو پکڑ کے ٹیک لگا کے پھر اس رسی کے سہارے کھڑی ہو کر نماز پڑھتی ہے۔ زیادہ سے زیادہ تم اسی عمل کو صوفیاء کے ہاں ریاضت اور مجاہدہ کہہ لو۔ تو اللہ کے نبی نے شاباش دی، اس رسی کو باقی رہنے دیا، کہا اس کو جڑ سے کھول دو، اور زینب نماز پڑھتے ہوئے جب تو تھک جائے سو جا، کیونکہ تجھ پہ تیرے جسم کا حق ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا عشاء کی نماز کوئی پڑھ کے جماعت سے سو جائے، پھر فجر کی نماز پڑھے جماعت سے اٹھ کر نماز پڑھے، یہ بظاہر سوتا رہا یہ، لیکن ان دو نمازوں کو جماعت سے پڑھنے کا اللہ اتنا اجر دیتا ہے کہ اس سوتے ہوئے کے کھاتے کے اندر بھی ساری رات کا قیام لکھ دیتا ہے۔ یہ اللہ کے نبی کی شریعت ہے، لیکن یہ تصوف جو عالم سے لے کر یہ تک کفر اور شرک کا عقیدہ ہے، جس کی تعریف ابن عربی کچھ یوں کرتے ہیں، العبد رب والرب عبد یا لیت شعری من المکلف ان قلت عبد فذاک رب او قلت رب انی یکلف۔ صوفیاء کے امام شیخ اکبر محی الدین ابن عربی کہتے ہیں بندہ اللہ ہے، اللہ بندہ ہے، مجھے نہیں پتا شریعت کس کے لیے آئی ہے۔ اسی رشید احمد گنگوہی صاحب کے استاد امداد اللہ مہاجر مکی اپنی کتاب شمائم امدادیہ میں لکھتے ہیں کہ بندہ ظاہراً آدمی ہے، باطناً اللہ ہے، ظاہراً انسان ہے، باطناً اللہ ہے۔ صوفیاء کے ایک بہت بڑے شیخ ابو الحسن خرقانی اپنی کتاب فوائد فریدیہ کے اندر بابا فرید الدین بیان کرتے ہیں ان کا قول نقل کر کے، ان کا قول نقل کرتے ہیں، جنید بغدادی کا قول نقل کرتے ہیں کہ انہوں نے اپنے گھر میں ایک بکرا باندھا ہوا تھا،
بکرا جب من مناتا تھا تو اس کے پاس جا کر کہتے تھے لبیک جل شانہ، تو میرا رب ہے، رب تیری صورت میں آیا ہوا ہے۔ یہ تصوف تو نیرا کفر ہے، یہ تو ہر چیز میں اللہ مانتا ہے، ہر چیز میں اللہ کا وجود مانتا ہے، اور یہ عقیدہ کفر کا عقیدہ ہے۔ یہ عقیدہ رسول اللہ کی طرح منسوب کرتے ہوئے حضرت فرماتے ہیں کہ یہی وہ تصوف ہے جس کی تعلیم رسول اللہ نے دی تھی۔ کس کو دی؟ کس حدیث میں ہے؟ وہ ابو ہریرہ جو سات سات دن تک بھوکے اور پیاسے اللہ کے نبی کے دروازے پر پڑے رہتے تھے، اس لیے کہ کہیں اللہ کے نبی کی زبان مبارک سے کوئی حدیث نکلے اور میں اس حدیث سے محروم نہ رہ جاؤں۔ اللہ کے نبی کے در کو چھوڑتے نہیں تھے۔ انہوں نے ان حدیثوں کو کیوں نہیں یاد کیا جن حدیثوں کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تصوف کی تعلیم دی؟ صفحہ 111، مزدلفہ کے حج کے مسائل بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، مزدلفہ میں دو اقامت دو اذان اور ایک اذان دو اقامت، ایک اذان ایک اقامت ثابت ہوئی ہے۔ یعنی ثابت یہ کرنا چاہتے ہیں کہ احادیث میں تضاد ہے، ایسے بھی حدیث ہے اور ایسے بھی حدیث ہے، اور جب اس طرح کا معارضہ ہو تو پھر قیاس کی طرف رجوع کرنا چاہیے، اور قیاس یہ ہے کہ ایک اذان اور ایک اقامت، بس ایک اذان ہو اور ایک اقامت ہو۔ حالانکہ صحیح مسلم کے اندر حضرت جابر سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عرفات میں ایک اذان اور دو اقامتوں سے ظہر اور عصر اکٹھی ادا کی گئی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی فرماتے ہیں عرفات کا میدان ہے، ایک اذان ہوتی ہے اور دو اقامتیں ہیں۔ صحیح حدیث ہے، صحیح مسلم کی روایت ہے جس پر پوری امت اکٹھی ہے۔ جب صحیح حدیث آ جائے پھر امت کے لیے قیاس کا دروازہ بند ہو جاتا ہے۔ قیاس کا دروازہ صحیح حدیث کے ہوتے ہوئے، صحیح فرمان رسول کے ہوتے ہوئے کسی کو اجازت نہیں ہے کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث کو چھوڑے اور اپنی طرف سے اپنی آراء کو دین کے اندر داخل کرے۔ صحیح مسلم کے اندر یہ حدیث موجود ہے کہ عرفات کے اندر اللہ کے نبی ایک اذان دیتے، دو اقامتیں کہتے اور جماعت کی ادائیگی ہوتی۔ قرآن قبر کے اوپر بیٹھ کر پڑھنا عام مسئلہ ہے بر صغیر کے اندر۔ انسان مر جاتا ہے، مولوی کو بلاتے ہیں، قاریوں کو بلاتے ہیں اور اس کی قبر پہ اذان دی جاتی ہے، دال مسور بکھیری جاتی ہے، قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے۔ تو حضرت فرماتے ہیں قبر پہ قرآن پڑھوانا درست ہے اگر اللہ کی طرف توجہ ہو۔ میں نے پھر آپ سے ابتدا میں آپ کو یاد کروایا تھا، یاد کیجئے، ہر عمل کی قبولیت کی دو شرطیں ہیں، ایک وہ عمل اللہ کی رضا کے لیے ہو، دوسرا وہ عمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق۔ اگر اللہ کے رسول کی سنت نہیں تو حدیث میں بڑا عجیب قصہ آتا ہے، واللہ سنیے، ایک شخص کو اللہ کے نبی دیکھتے ہیں کچھ کمزور ہوئے ہوئے، کہتے ہیں کیا بات ہے تو کچھ کمزور لگ رہا ہے؟ کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک سال سے روزے رکھ رہا ہوں، ایک سال سے، اور روزے رکھنے والے کون ہیں؟ صحابی رسول، ایک سال سے روزے رکھ رہا ہوں اور ایک سال سے تہجد کی نماز ادا کر رہا ہوں، جوان ہوں، آخرت کا سامان زادہ راہ اکٹھا کرنا ہے۔ جواب میں فرماتے ہیں میرے صحابی، اللہ نے نہ تیرا کوئی روزہ قبول کیا ہے اور نہ ہی رات کی کوئی ایک رکعت قبول کی ہے۔ کیوں؟ عمل اتنا بڑا ہے، اور عمل کرنے والا مولوی ملا نہیں، نبی کا صحابی ہے، لیکن اللہ کے دربار میں قبول اس لیے نہیں ہوا کہ اس عمل پر محمد الرسول اللہ کی مہر نہیں ہے۔ سفر کے اندر جہاد کا سفر ہے، نبی روزہ افطار کر لیتے ہیں کہ کفار سے کبھی بھی ٹاکرا ہو سکتا ہے۔ کچھ صحابہ سوچتے ہیں ہم قوی ہیں، ہم برداشت کر سکتے ہیں، ہم روزہ پورا کریں گے، زیادہ ثواب لے لیں گے، اور جنگ کی حالت کے اندر بھی ہم کمزور نہیں پڑنے والے۔ نبی کو اطلاع دی جاتی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اولئک الروزہ۔ یہ نافرمان، یہ نافرمان، یہ نافرمان، تین مرتبہ آپ نے فرمایا کہ یہ نافرمان ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کے بعد اس کے خلاف عمل کرتے ہیں۔ قرآن قبر پہ بیٹھ کر مردے کے لیے پڑھنا دین ہوتا تو اللہ کے نبی اپنے اصحاب کرام کو لے جا کر خدیجہ کی قبر پہ نہ پڑھتے، ام کلثوم کی قبر پہ نہ پڑھتے، رقیہ کی قبر پہ نہ پڑھتے، ابراہیم کی قبر پہ نہ پڑھتے، چچا حمزہ کی قبر پہ نہ پڑھتے۔ اگر یہ دین ہے تو بتائیے اللہ کے نبی کی کوئی ایک حدیث، اگر یہ دین ہے کسی ایک صحابی کا عمل
اور جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ثابت نہ ہو، صحابہ کا عمل نہ ہو، تو پھر وہ عمل اللہ کی شریعت میں، اللہ کے دین کے اندر ایمان کا حصہ نہیں بن سکتا۔ یہاں عمل وہی قرار پاتا ہے، شریعت وہی چیز بنتی ہے جس پر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمل کرتے ہیں۔ یہاں ایک شخص سوال کرتا ہے بیعت کی تجدید کے لیے، تو فرماتے ہیں اگر بیعت دخول سلسلہ کی ہے تو دو تین سلسلوں میں داخل ہونا پرانے اور اس دور میں چلتا آ رہا ہے۔ تصوف کے سلسلے میں قادری سلسلے پر بیعت کر لو، نقشبندی سلسلے پر بیعت کر لو، سہروردی سلسلے پر بیعت کر لو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو یاد رکھیے، اللہ کے نبی نے فرمایا میری امت کے 73 فرقے سب جہنم کے اندر، صرف ایک جماعت جنت میں ہوگی۔ پوچھا گیا وہ ایک جماعت کون سی ہے، فرمایا جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں۔ اللہ کے لیے، اللہ کے لیے اس سوال پہ غور کیجئے، صحابہ میں سے کوئی نقشبندی تھا، کوئی چشتی تھا، کوئی قادری تھا، کوئی اویسی تھا، کوئی رضوی تھا؟ اگر یہ سلسلے رسول اللہ کے صحابہ کے سلسلے ہیں، اللہ کے نبی نے اس کی تعلیم دی ہے، تو پھر آپ کو یہ سلسلے مبارک ہو، اور اگر اللہ کے نبی کی شریعت کے خلاف ہیں، حدیث کے خلاف ہیں، اس کا وجود صحابہ کے دور میں نہیں بلکہ کئی سو سالوں کے بعد صوفیاء نے اس کو وجود دیا ہے، تو پھر یاد کر لیجئے یہ سلسلے گمراہی کے سلسلے ہیں۔ ان میں داخل ہونا، ان کی بیعت کرنا انسان کو گمراہی کی طرف لے جاتی ہے۔ اگر یہ خیر کا کام ہوتا تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس عمل کی تعلیم دیتے، کیونکہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی کے بارے میں اعلان فرما رہے ہیں کہ اللہ کے نبی اس حال میں فوت ہوئے کہ آسمان پہ اڑتے ہوئے پرندوں کا علم ہمیں دے کر گئے، کوئی ایک عمل ایسا نہیں جو جنت میں جانے کے قابل ہو، جنت میں لے جانے والا ہو، الا یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحاب کرام کو اس کی تبلیغ کر دی، اس کو پہنچا دیا، اس کو بیان کر دیا۔ اگر یہ سلسلے دین ہوتا، اللہ کے نبی بتا کر جاتے، اور نبی کا نہ بتانا دلیل ہے، یہ بات کے لوگوں نے ایجاد کیے ہیں، اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں۔ آئیے شرک کی ایک اور مثال سنیے، صفحہ 205 ہے۔ کراچی سے بمبئی کی طرف جہاز جا رہا ہے، اچانک طوفان آ جاتا ہے، وحشت پھیل جاتی ہے۔ رشید احمد گنگوہی صاحب کہتے ہیں بھائی کوئی مرے گا نہیں، ہم تو کسی کے بلائے پر جا رہے ہیں، خود نہیں جا رہے۔ یہ اطمینان کے جملے کہے، اچانک وہ جہاز ٹھہر جاتا ہے، طوفان رک جاتا ہے، اور یہ آرام سے اپنی منزل کی طرف چل پڑتا ہے۔ اب سنیے آگے، کہا کہ طوفان کی شدت کے وقت جس کی تھوڑی دیر بعد سکون کے آثار پیدا ہوئے، حکیم ضیاء الدین صاحب یا کسی دوسرے شخص نے عالم رویا میں، یا تو خواب میں، یا خود کہتے ہیں عالم واقع میں، حقیقت میں، خواب میں نہیں، یا حقیقت ہے یا خواب ہے، دونوں میں سے کچھ ایک ضرور ہے، میں دیکھا کہ سمندر کی یہ جوشیلی لہروں کے اندر ایک جانب، جس کشتی میں رشید احمد سب سوار تھے، یہ حاجی سارے سوار تھے، ایک جانب اعلیٰ حضرت امداد اللہ مہاجر مکی صاحب نے اور دوسری جانب حافظ زامن صاحب نے جہاز کو کندھے پہ رکھا ہوا اور آگے کو دھکیل رہے اور موجوں کے تھپیڑوں سے اس کی حفاظت کر رہے اور کہتے جا رہے گھبراؤ نہیں، گھبراؤ نہیں، اور یہی ہوا۔ پھر آہستہ آہستہ یہ جہاز بندرگاہ کو لگ گیا۔ آئیے ذرا صحیح مسلم کے اس قصے پر غور کریں۔ اکرمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، جب ہم یمن کی طرف بھاگے، اللہ اکبر، ہماری کشتی بھنور میں پھنس گئی۔ بیان کرنے والے پہ غور کرنا، یہ بیان کرنے والا ابو جہل کا بیٹا اکرمہ، اور جس وقت یہ حادثہ پیش آیا اس وقت وہ خود بھی کفار کے ساتھ انہی کے لشکر میں انہی کے آدمی تھے، مسلمان نہیں ہوئے تھے، اس قصے کے بعد مسلمان ہوئے۔ ہماری کشتی بھنور میں پھنس گئی، ہم نے چھوٹے چھوٹے اپنے اٹھا رکھے تھے، لات و منات، یوس و یوخ، عزہ و نصر، ہم نے آوازیں لگانی شروع کر دی، یا لات مدد، یا عزہ مدد، یا حبل مدد۔ اے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، ہم آوازیں لگاتے جاتے لیکن ہماری کشتی اسی طرح بھنور کے اندر مزید پھنستی جاتی، وہ بھنور سے نہ نکلی۔ اور جب ہمیں یقین ہو گیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ بس اب تو مرنے ہی والے ہیں، ہم نے اپنے بوتوں کو اٹھایا اور سمندر کے اندر پھینک دیا، سمندر میں غرق کر دیا، اور آسمان کی طرف منہ کر کے کہا، یا رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ کے نبی، جب ہم نے اپنے بوتوں کو پھینکا اور گرایا اور آپ کے اللہ کی طرف توجہ کی، آوازیں لگائی، اس کو پکارا، اے اللہ کے نبی، ادھر ہماری زبان سے پکار نکل رہی تھی، ادھر ہماری کشتی طوفان سے باہر نکل رہی تھی۔
تھے، طوفان کے اندر ان کی اللہ مدد کیا کرتا تھا۔ قرآن بیان کرتا ہے فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، جب ان کی کشتی بھور میں پھنس جاتی وہ خالص اللہ کو پکارتے، اللہ ان کی کشتیوں کو پار لگا دیتا۔ لیکن یہاں وہ الہی صفت، وہ اللہ کا فعل طوفانوں سے کشتیوں کو پار لگانے والا، قرآن بیان کرتا ہے نا، سبحان اللہ۔ یہی آیت پوری سنیے، فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ إِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ، جب ان مشرکین کی کشتیاں بھور میں پھنس جاتی ہیں یہ خالص اللہ کو پکارتے ہیں، اور جب اللہ ان کی کشتیوں کو پار لگا دیتا ہے تو پھر کیا کہتے ہیں، یہ کس نے پار لگائی؟ مولا علی مشکل کشا، میری کشتی پار لگا دینا۔ جب بھور میں پھنسی تو رشید احمد صاحب نے کہا، ہم کسی کے بلا حج پہ جا رہے تھے نا، ہم کسی کے بلاوے پر جا رہے ہیں، کوئی نہیں مرے گا، صبر کرو، اللہ ہمیں اللہ کے بلاوے پر جا رہے ہیں حج کرنے، ہم نہیں مریں گے۔ یہ کشتی بھور میں پھنسی ہوئی، اور جب پار لگی کہا نہیں، ہم نے عالم حقیقت میں دیکھا کہ کشتی کو ایک طرف امداد اللہ مہاجر مکی نے کندھا دیا ہوا تھا، دوسری طرف حافظ زامن نے کندھا دیا ہوا تھا، یہ دونوں تو انڈیا بیٹھے تھے، ان کو کیسے پتا لگا کہ ان کے مریدوں کی کشتی سمندر میں پھنس چکی ہے؟ پہلا سوال۔ مان بھی لیں یہ آگے تو ان کو کیسے پتا لگا، اور یہ ہزاروں میل کا سفر ایک آہٹ میں، ایک لمحے میں، ایک سیکنڈ میں طے کر کے کیسے وہاں پر پہنچ گئے؟ یہ تو اللہ ہے، یہ اللہ کی ذات ہے۔ جب اس کو پکارا جائے خشکی میں، تری میں، مشکل میں، تنگی میں، وہ اللہ ہے جو اپنے بندوں کی مشکلوں کو ٹال دیتا ہے۔ اس اللہ کے علاوہ کوئی ایسی ذات نہیں جو پریشان حال کی پریشانی کا علم بھی رکھتی ہو اور پھر اس کی پریشانی کو ٹال بھی دیتی ہو۔ ان ارادنی اللہ بضر هل هن كاشفات ضره او ارادني برحمت هل هن ممسكات رحمتي قل حسبي الله۔ نبی اپنے اللہ کا تعارف کروا رہے، اگر اللہ مصیبت ڈالنے پر آئے کوئی ٹوک نہیں سکتا، اللہ اس کو نکالنے پر آئے کوئی روک نہیں سکتا۔ لیکن یہاں وہی صفت، وہی الہی کام اپنے مشائخ اور اپنے بزرگوں کی طرح منسوب کیا کہ جب ہماری کشتی پھنسی تو ہماری مشکل کشائی کے لیے امداد اللہ مہاجر مکی پہنچ گئے اور حافظ زامن پہنچ گئے۔ ایک دن امام ربانی دولت قدہ میں تشریف فرما، صفحہ 220، صاحبزادی بھی پاس کھڑی تھی، آپ کی اہلیہ مرحومہ نے نہایت افسوسناک لہجے میں کہا، دیکھیے میرے بھائی، مولوی ابو نصر کی جان بھی رہے گی یا نہیں، ان پر تو دشمنوں نے جادو کرا دیا۔ اس جملے کے سننے سے یکایک حضرت نے اپنی گردن اوپر اٹھائی اور خلاف عادت ایک تیز نظر سے دیکھ کر فرمایا، پھر کیا، اگر کروایا ہے تو وہ کروانے والا خود ہی نہیں رہے گا، اور جس نے دوسرا اس کے ساتھ ہے وہ اندھا ہو جائے گا۔ وہ اندھا ہو گیا، وہ اندھا ہو گیا، اندھا ہو گیا ماضی کا صیغہ تھا جو گزشتہ زمانے میں وقوع کی اطلاع دے رہا تھا، حالانکہ جادو کرانے والا صادق علی بالکل تندرست اور سالم الاعضاء تھا، البتہ دوسرے کی ایک آنکھ نہ تھی۔ تو بیٹی نے کہا، ابا، اندھا اس کی تو ایک آنکھ ہے۔ کہا، اگر ہے تو وہ بھی گئی۔ یہ کہنا تھا، تھوڑی ہی دیر کے بعد اطلاع ملی کہ ایک تو مر گیا جس کو کہا تھا ختم، یہ تو گیا، اور دوسرا جس کو کہا تھا اندھا اس کی ایک تھی، وہ بھی گئی۔ یہ تصرف ہے شیخ کا، یہ بزرگ ہیں جو چاہتے ہیں کر گزرتے ہیں۔ آئیے ذرا یہ قصہ جو اپنے بزرگ کی شان میں بیان کیا ہے، ذرا اس کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رکھ کے تولو۔ اللہ کے پیارے حبیب ہیں، احد کا میدان ہے، گڑھے میں گر جاتے ہیں، ماتھا مبارک پھٹ جاتا ہے، فوراً زبان سے جملہ نکلتا ہے، یہ کیسے فلاح پائیں گے جنہوں نے نبی کے ماتھے کو پھاڑ ڈالا، یہ کیسے فلاح پائیں گے جنہوں نے نبی کے ماتھے کو پھاڑ ڈالا؟ کون کہہ رہا ہے، کون کہہ رہا ہے؟ اللہ کے پیارے حبیب، امام کائنات محمد الرسول اللہ فرما رہے ہیں، یہ فلاح کیسے پائیں گے؟ یعنی یہ فلاح نہیں پا سکتے، کیوں؟ انہوں نے تو نبی کا ماتھا پھاڑا ہے۔ قرآن اتر آتا ہے، لیس لک من الامر شیء، اے نبی تیرا اختیار ہی نہیں ہے، میں چاہے ان کو عذاب دوں، چاہے ان کو معاف کروں، انہوں نے تجھ پہ ظلم کیا ہے۔ نبی تو کہے جنہوں نے میرا ماتھا پھاڑا،
یہ فلا کیسے پائیں گے؟ اور قرآن فوراً ٹوک دیتا ہے، اے نبی تیرا اختیار نہیں ہے، تیرا کنٹرول نہیں ہے، تیرا بس نہیں ہے، میں چاہوں تو ان کو عذاب دے ڈالوں اور چاہوں ان کو معاف کر کے تیرا مرید بنا دوں۔ احد کی جنگ کا پاسا کس نے پلٹا تھا؟ خالد ابن ولید نے، درے سے وہی آ کر حملہ آور ہوئے تھے، اور نبی کیا کہہ رہے تھے، جنہوں نے میرا ماتھا پھاڑنے کا سبب تو یہی بنے نا، تو نبی نے کیا کہا، یہ فلا نہیں پا سکتے۔ اور اللہ نے اسی خالد کو سیف اللہ بنایا یا نہ بنایا؟ وہ نبی کے عظیم و شان صحابی بنے، اللہ کے نبی کی زبان سے نکلے ہوئے جملے پورے نہ ہو، اپنے بزرگ کو وہ شان دی ہے کہ رشید احمد نے کہا بس یہ تو گیا، فوراً ہی مر گیا، دوسرا اندھا ہو گیا، اس کی ایک آنکھ تھی وہ بھی گئی۔ اور ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے 70 صحابہ کو لے جا کر ظالم شہید کر دیتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ملتی ہے، آپ حدیث کے مطابق کئی دن تک فجر کی نماز کے میں آخری رکعت میں قنوت نازلہ کرتے ہیں، ان کے لیے بدعائیں کرتے ہیں، لیکن مالک روک دیتا ہے۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان نہیں، یہ آپ کا مقام نہیں، بلکہ مختار کل اس دنیا میں تصرف کرنے والی ذات ایک عرش والے رب کی ذات ہے، وہ جو چاہتا ہے کر گزرتا ہے، وہ جس کو ہدایت دینا چاہے، وہ جس کو برباد کرنا چاہے، وہ جس کو شفا دینا چاہے، وہ جس پہ جو چاہے کر گزرے، یہ کسی بزرگ کا شان، کسی کا یہ کام نہیں کہ جو اس کی زبان سے نکلے ادا ہو جائے۔ اللہ سے دعا ہے، اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے، اللہ ہماری سیاہکاریوں کو معاف فرما دے، اللہ ہمیں توحید کا صحیح فہم عطا فرما دے، اللہ توحید کی ایسی قوت ہمارے دلوں میں پیدا فرما دے، جب شرک ہمارے سامنے آئے، وہ اپنوں کا آئے یا پرائے کا آئے، وہ چھوٹے کا آئے یا بڑے کا آئے، وہ شرک کا جملہ اس کا آئے جس کا معاشرے میں بہت بلند نام ہے، یا کوئی غیر معروف آدمی ہو، جب کسی کی بات اللہ کی شریعت سے ٹکرا رہی ہو، اللہ ایمان کی وہ قوت دے دے، جیسے عبداللہ ابن عباس نے کہا تھا کہ یہ فتوی علی کے نہیں، اگر وہ دیتے تو گمراہ ہو جاتے، ہم بھی ہر خلاف شریعت بات کو سن کر یہ نہ کہیں، بزرگوں نے کہا ہے، بزرگوں نے لکھا ہے، اعلیٰ حضرت کی بات ہے، کہیں نہیں، یہ بات ٹکراتی ہے محمد رسول اللہ کے فرمان سے، اور نبی کے فرمان سے جس کی بات ٹکرا جائے اس کی بات غلط ہو سکتی ہے، نبی کی بات غلط نہیں ہو سکتی۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم۔نحمده نصلي على رسوله الكريم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم، یہ امت اسلام، یہ امت قرآن، امت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذلت کی دلدل کے اندر، گمراہی کے سمندر کے اندر غرق ہو رہی ہے، اور اس کے بربادی کی وجوہات میں سے ایک بنیادی وجہ کہ توحید اس امت سے جدا ہو چکی ہے، شرکیہ عقیدے، بزرگوں کی عقیدت کے نام پر، بزرگوں کے احترام کے نام پر اس امت کے اندر شیطان نے داخل کر دیے ہیں، اور جس قوم کے اندر شرک داخل ہو جاتا ہے
نہ انہیں امن ملتا ہے نہ انہیں ہدایت ملتی ہے. قرآن حکیم اعلان فرماتا ہے الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون. جو اللہ پر ایمان لے آئے پھر ایمان لانے کے بعد ظلم نہ کریں, ظلم عظیم شرک اکبر نہ کریں, ان کے لیے امن ہے اور انہی کے لیے ہدایت ہے. تذکرۃ الرشید, رشید احمد گنگوہی صاحب کی کتاب کا تذکرہ چل رہا ہے, جہاں سے بات ختم کی وہیں سے اس کا آغاز کرتے ہیں. یہ صفحہ 234 ہے. فرماتے ہیں کہ حضرت کے بھانجے مولوی عزیز الرحمن صاحب فرماتے ہیں فجر کا وقت تھا, صبح طلوع ہو چکی تھی, ایک اسٹیشن پر ٹرین ٹھہری, ماموں صاحب یعنی رشید احمد گنگوہی صاحب اترے, وضو کیا, دو سنتیں پڑھی. جماعت فجر کا تحیہ دیکھ کر ریل میں جس قدر مسلمان سوار تھے قریب قریب سب اتر کھڑے ہوئے. جلدی جلدی وضو کر کے شریک نماز ہوئے. کئی صفوں کی جماعت پلیٹ فارم پر نہایت وقار اطمینان کے ساتھ ہو رہی تھی کہ ریل نے سیٹی دے دی. بیسیوں نمازی ریل کی آواز پر نیت توڑ توڑ کر جلدی جلدی ٹرین میں سوار ہو گئے اور ہنسنے اور کہہ کے مارنے لگے, لیکن امام ربانی اپنے ساتھیوں کے ساتھ اسی اطمینان کے ساتھ نماز میں مشغول رہے. تشویش و اضطراب کا کوئی اثر لہجہ میں یا آواز تک میں پیدا نہیں ہوا. خدا کی شان ہے کہ ادھر نماز ہو رہی ہے ادھر ٹرین چیخ رہی ہے, مگر ایک قدم آگے کو سرک نہ سکتی تھی, یہاں تک کہ نمازیوں نے سلام پھیرا اور مختصر دعا مانگ کر ریل میں سوار ہو گئے. امام ربانی کا ماں اپنے قافلے کے سوار ہونا تھا کہ ٹرین فوراً چل دی اور 15 منٹ کا وقفہ ہوا. یہ حضرت کی کرامت حسی ہے جس کو ناظرین سمجھتے تھے. اب یہ تصرف کہ حضرت نماز پڑھنے لگے ہیں, ٹرین جانے لگی ہے اور کرامت کے ذریعے اس ٹرین کو روک لیتے ہیں جب تک نماز ختم نہیں ہوتی, ان کا تصرف اتنا ہے, ان کا کنٹرول اتنا ہے, جس کو چاہیں جس مرضی رنگ کے اندر, جس کو چاہیں جس طرح مرضی ان پر حاوی ہو جائیں, وہ ٹرین کھڑی رہی. یہ آپ کرامت حسی کا نام دے رہے ہو. آئیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں چلتے ہیں. فجر کی نماز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا رہے, سجدہ کرنے کے لیے ہاتھ زمین پہ رکھتے ہیں, سجدہ کرنے کے لیے ہاتھ زمین پہ رکھتے ہیں, جہاں ہاتھ رکھا وہیں پر بچھو تھا اور وہ بچھو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کاٹ لیتا. حضرت کی کرامت حسی اور حضرت کی تصرف کا تو یہ عالم ہے کہ باوجود کوشش کے ٹرین ہل نہ سکی, انہوں نے ایسا اس پہ کنٹرول کیا, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ علم ہے نہ اس پر تصرف ہے, بلکہ دوران نماز اس کاٹنے والے بچھو کو مارتے ہیں اور فرماتے ہیں اللہ اس پر لعنت کرے, نہ نمازی کو چھوڑتا ہے نہ غیر نمازی کو, نہ نبی کو چھوڑتا ہے نہ غیر نبی کو. جنگ کا معاملہ ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کفار آپ کو نماز نہیں پڑھنے دیتے اور نمازوں پہ وقت پہ وقت گزر رہا, آپ جنگ میں انتہائی مشغول ہیں, اور جب اس سے فراغت ہوتی ہے پھر نماز پڑھتے ہیں اور کفار پر بد دعا کرتے ہوئے کہتے ہیں اللہ ان کی قبروں کو آگ سے بھر دے, انہوں نے آج ہمیں نماز سے غافل رکھا. یہی وہ انداز ہے شیطان کا کہ وہ ان بزرگوں کو اتنا بلند کرتا ہے, اتنا اس کو اٹھاتا ہے اور ان کی کرامات اس انداز میں پیش کرتا ہے کہ انسان سمجھتا ہے کہ یہ دنیا میں تصرف کرنے والے ہیں, یہ ان کی کرامات ہے جس پہ جو چاہتے ہیں ویسا ہی کنٹرول کر لیتے ہیں, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شریعت ہمیں دی ہے اس میں کنٹرول کرنے والا, تصرف کرنے والا صرف ایک اللہ ہے. اگر جنگ اللہ کے نبی پر ایسی غالب آ جاتی ہے, آپ کی نماز کا وقت نکل جاتا ہے, نماز نہیں پڑھ سکتے, آپ نے اپنے تصرف سے نہ کفار کو دور رکھا نہ اپنے تصرف سے دوران نماز کاٹنے والے اس جانور کو دور رکھا. صفحہ 245 میں بلا تبصرہ ہم ایک واقعہ آپ کو سنا کر بات کو آگے چلاتے ہیں. یہ حج حضرت امام ربانی کا آخری حج تھا, اس کے بعد آپ کو سفر حج کے اتفاق نہیں ہوا. تعلیم کے اندر مشغول ہو گئے, ظاہری تدریس کے ساتھ ساتھ علم باطنی کی تعلیم کا سلسلہ برابر جاری رہا, بلکہ دن بدن بڑھتا رہا. اب ظاہری تعلیم تو یہی قرآن حدیث, یہ ظاہری تعلیم ہے, لیکن علم باطنی, باطن کا علم جسے ان کی زبان کے اندر صوفیاء کا علم کہا جاتا ہے, یہ قرآن حکیم اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے اندر موجود نہیں ہے. قرآن بھی اس سے خالی ہے, حدیث بھی اس سے خالی ہے. یہ صوفیاء کے اپنے بنائے ہوئے ذرائع ہیں اور اپنا بنایا ہوا عقائد ہیں,
جو قرآن و حدیث سے ثابت نہیں ہوتا. کہتے ہیں اس کے اندر آپ بڑھتے گئے, آپ کے روحانی رفیق قاسم العلوم کی روحانی اولاد بھی آپ کی تربیت میں آ چکی, بلکہ آپ نے ایک مرتبہ خواب دیکھا, اور خواب یہ تھا کہ میں مولوی محمد قاسم کو میں نے خواب میں دیکھا, نانوتوی صاحب کو, کہ وہ دلہن بنی ہوئی ہیں اور میرا ان کے ساتھ نکاح ہو رہا ہے. رشید احمد گنگوہی صاحب کا نکاح قاسم نانوتوی کے ساتھ ہو رہا ہے, اور وہ دلہن کی صورت میں پوری سج دھج کے حضرت کے غرفہ میں تشریف لا چکے. خیر ان کو مبارک ہو مرد کا مرد سے نکاح. یہ صفحہ 251 ہے. 251 پر فرماتے ہیں, ایک جلسہ ہوا جس میں حضرت پہنچے. اس جلسے میں مولوی محمد حسین صاحب الہ‌آبادی بھی موجود تھے. وہ آخر زمانہ میں مولوی صاحب کا رنگ بدل گیا تھا, مضامین اور سماع کی طرف جھک گئے تھے. انتقال بھی بحالت سماع اجمیر کے عرس میں ہوا, لیکن حضرت امام ربانی رشید احمد گنگوہی کے مدعا اور کمال ولایت کے قائل عمر بھر رہے. اب آخری عمر میں ان کا رنگ بدل گیا, سماع کی طرف جھک گئے اور مضامین میں عرس میں شامل ہوتے رہے. موت بھی عرس پر واقع ہوئی, اس کے باوجود وہ ان کے اولیاء اللہ میں شامل ہیں. تو لڑائی ختم ہوگی نا دیوبندی بریلوی کی, دونوں بھائی بن گئے, وہ بھی عرس میں آتا ہے, یہ بھی عرس میں آتے ہیں. اگر اسلام کی سٹیٹ ہو, اگر اسلام کی حکومت ہو, قرآن و حدیث کی تعلیم کو نافذ کیا جائے, تو یہ پکی قبریں, یہ بنے ہوئے دربار, یہ اجتماع, یہ سارے حرام ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ فتح کیا, حضرت علی کو کھدال دی اور کہا جائیے ہر پکی قبر کو توڑ دیجئے, ہر تصویر کو مٹا دیجئے, ہر بت کو صاف کر دیجئے. قبروں پر اجتماع, قبروں پہ عرس, قبروں پر میلے, یہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے خلاف ہے. لیکن ان کے ہاں اولیاء اللہ ولایت کا مقام پاتے ہیں, اور ولایت کا مقام ان کو انہی قبروں سے سماع کی حالت میں ملتا ہے, اور وہ ان قبروں پہ جا کر عرس میں شامل ہوتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی قبر کے بارے میں صحابہ کو تلقین کرتے ہوئے کہا, لا تتخذوا قبری عیدا, میری قبر پہ عرس نہ لگانا, میلہ نہ لگانا. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پہ عرس نہیں لگ سکتا, تو پھر وہ کون سی ذات ہے, وہ کون سی ہستی ہے جس کی قبر پر میلہ بھی لگے, عرس بھی لگے, اور علماء وہاں پر جائیں بھی صحیح, سماع کے اندر شریک بھی ہوں, حالت سماع میں اس شرک کے مرکز میں موت ہو, اور اس کے باوجود وہ بہت بڑے ولی اللہ بھی کہلائیں. تصوف کے بارے میں تذکرۃ الرشید صفحہ 2 جلد 2 میں فرماتے ہیں, تصوف اصل ایمان ہے, کوئی زائد شے نہیں, یہی ایمان جس کا ہر مسلمان مدعی ہے, اصل سلوک ہے, بشرطی کہ اس کی اصلیت اور حلاوت دل کو نصیب ہو جائے. یہی شریعت جو رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام عالم کو سکھائی, اصل درویشی اور طریقت ہے. اب تصوف اصل ایمان ہے, ایمان تو ملتا ہے قرآن سے اور حدیث سے, لیکن تصوف کے تمام عقیدے, تصوف کا سارا نظریہ نہ قرآن میں ہے نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان میں. تصوف کا صرف ایک عقیدہ میں آپ کے سامنے رکھ کے بات کو آگے چلاتا ہوں, وحدت الوجود. یہ تمام صوفیہ اس کے قائل ہیں کہ ہر چیز اللہ ہے, اس کے لیے وہ جھوٹی من گھڑت روایت پیش کرتے ہیں, کنت کنزا مخفیا, میں چھپا ہوا خزانہ تھا, میں نے پھر اپنا آپ ظاہر کرنا چاہا, تو اب کائنات میں جو کچھ ہے وہ اللہ ہی کے روپ میں ہے. اس لیے مولانا ذکریہ صاحب فرماتے ہیں, اللہ جو تو ہے وہ میں ہوں, جو میں ہوں وہ تو ہے. اب یہ اصل ایمان ہے, یہ تو اصل کفر ہے. اس لیے ابن عربی کہا کرتا تھا, العبد رب والرب عبد یا لیت شعری من المکلف, بندہ خدا ہے, خدا بندہ ہے, بندہ اللہ ہے, اللہ بندہ ہے, مجھے نہیں پتا شریعت کس کے لیے آئی ہے. ان قلت عبد, اگر میں یہ کہوں کہ شریعت بندے کے لیے آئی ہے, فضا کا رب, بندہ تو رب ہے. ان قلت رب, اگر یہ کہوں شریعت رب کے لیے آئی ہے, تو رب کو شریعت کی کیا ضرورت ہے. یہ ایمان اگر تصوف ہے تو قرآن کی کس آیات سے ثابت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کس حدیث سے ثابت. اللہ کے نبی نے تو دین کا ایک ایک مسئلہ اپنے صحابہ کو سکھایا, یاد کروایا, بعض مسائل صحابہ کو لکھوائے, اور صحابہ نبی کی حدیثوں کو لکھا کرتے تھے. اگر یہ تصوف کے عقیدے ایمان کے عقیدے ہیں, تو آج اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے مجموعے میں یہ چیزیں موجود کیوں نہیں ہیں؟ نہیں, بلکہ یہ صوفیہ کا وہ دجل ہے جو انہوں نے کہیں ہندوؤں سے لیا, کہیں شیعوں سے لیا, کہیں کسی سے لیا, کہیں کسی سے لیا, اور اسلام کے نام پر مسلمانوں کے اندر پیش کر دیا. یہ وہی عقیدے ہیں, وحدت الوجود کا عقیدہ, ہر کنکر میں شنکر, جو ہندوؤں کے ہاں ہے, پھینک کنکر نکلے شنکر.
یہ وہی عقیدے ہیں جو عبداللہ ابن سبا یہودی کے پاس تھے، جس نے کہا تھا کہ علی علی نہیں بلکہ علی الہ ہے، حقیقت میں علی اللہ اس کے اندر حلول کر چکا ہے اور یہ اللہ کے روپ میں دنیا پہ آیا ہے۔ یہی وہ کفر کا عقیدہ ہے جو ابن سبا کے پاس تھا، یہی کفر کا عقیدہ ہندوؤں کے پاس ہے، اور آج یہی کفر کا عقیدہ اسلام کے لیبل میں چھپا کر پیش کیا جاتا ہے کہ یہ اصل ایمان ہے۔ تصوف اصل کفر ہے جس میں اللہ کی ایسی توہین کی جاتی ہے۔ اللہ تو تین الہ ماننے والوں کا انکار کرتا ہے، رد کرتا ہے، ان کے کفر کا اعلان کرتا ہے۔ لقد کفر الذین قالوا، وہ لوگ کافر ہیں جنہوں نے کہا کہ اللہ تین ہے یا تین میں سے ایک ہے یا تینوں مل کے ایک ہے یا ایک تین ہے۔ وہ مالک جو تین ایک کے عقیدے کا رد کرتے ہوئے ان کے کافر ہونے کا اعلان کرتا ہے، اس مالک کے بارے میں یہ عقیدہ رکھا جائے، ادھر بھی تو ادھر بھی تو، جدھر دیکھو تو ہی تو، مسجد میں بھی تو، مندر میں بھی تو، میں خانے میں بھی تو، ہر چیز ہی اللہ کا روپ۔ العبد رب والرب عبد یا لیت شعری من المکلف، بندہ خدا خدا بندہ۔ اسی لیے رشید احمد گنگوہی صاحب کے استاد امداد اللہ مہاجر مکی شمام امدادیہ میں لکھتے ہیں، بندہ وجود ظاہری سے پہلے خود خدا تھا، ظاہر بندہ باطن خدا۔ یہ تمام صوفیہ، وہ صوفیہ بریلوی ہو یا صوفیہ دیوبند ہو، تمام کا یہ عقیدہ ہے۔ اور رشید احمد گنگوہی صاحب اس کے بارے میں فرماتے ہیں کہ نہیں، یہ تصوف کی تعلیم ایمان ہے اور حقیقت ایمان ہے۔ صفحہ 7 پر آئیے ذرا علم غیب کے دعووں کو سنیے۔ ایک بار آپ خود فرماتے ہیں کہ تھانہ بھون میں مجھ کو رہتے ہوئے چند روز گزرے تو میری غیرت نے اعلیٰ حضرت پر کھانے کا بوجھ ڈالنا گوارا نہ کیا۔ امداد اللہ مہاجر مکی صاحب کی زیارت کے لیے گئے تو ان کے پاس ٹھہرے ہوئے تھے، ان کی غیرت نے گوارا نہ کیا کہ کھانا حضرت کے گھر سے کھایا جائے۔ آخر میں نے یہ سوچ کر کہ دوسری جگہ انتظام کرنا دشوار بھی ہے اور ناگوار بھی، حضرت سے اجازت چاہی، حضرت نے اجازت نہ دی اور فرمایا ابھی چند روز ٹھہرو۔ میں خاموش ہو گیا، قیام کا قصد تو کر لیا مگر اس کے ساتھ ہی یہ بھی فکر ہوا کہ کھانے کا انتظام کسی دوسری جگہ کرنا چاہیے۔ تھوڑی دیر بعد اعلیٰ حضرت مکان سے تشریف لے جانے لگے تو میرے وسوسے پر مطلع ہو کر فرمانے لگے، یہ میرے دل کی سوچ ہے، میں نے دل میں سوچا کہ حضرت کے کہنے پر رک تو جاتا ہوں لیکن کھانا کسی ہوٹل سے باہر سے کھایا کروں گا، دل کی سوچ ہے، زبان پہ نہیں آئی، کسی کو کہا نہیں، ابھی دل ہی دل کے اندر یہ وسوسہ ہے۔ کہ حضرت نے فوراً دل کے وسوسے کو پہچان لیا اور فوراً کہنے لگے، میاں رشید احمد کھانے کی فکر نہ کرنا، کھانا ہمارے ساتھ ہی کھانا۔ وما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب، اللہ تعالی ایسے نہیں ہے کہ تمہیں غیب کا علم دے دے، غیب پر تمہیں آگاہ کر دے، لیکن یہاں تو علماء دیوبند کے یہ سرتاج دونوں کے دونوں کبار علماء دیوبند میں سے ہیں، ایک کہتا ہے میرے دل کے اندر صرف وسوسہ آیا اور اعلیٰ حضرت نے فوراً اس وسوسے پر مطلع ہو گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک نہیں، لا تعداد اس طرح کے قصص ہیں، اس طرح کے معاملات اور واقعات ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھانا پیش کیا جاتا ہے، زہر سے بھرا ہوا کھانا ہے، اللہ کے نبی اس یہودیہ کے دل کے اوپر، دل پر گزرنے والے پروگرام پر اللہ کے نبی کو کوئی اطلاع نہیں ہوئی، آپ نے قطر نہیں سوچا، آپ کو اس کا علم نہیں دیا گیا۔ جو طاقت، جو قدرت، جو علم غیب حضرت امداد اللہ کے پاس ہے، اس کا عشر عشیر بھی رسول اللہ کے پاس نہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اور وہ زہریلا کھانا دے رہی ہے، آپ کھا رہے ہیں، عائشہ پر تہمت لگ رہی ہے، ابن حجر کہتے ہیں 49 دن گزر جاتے ہیں، اللہ کے نبی کبھی اس صحابی سے پوچھتے ہیں، کبھی اس صحابی سے پوچھتے ہیں۔ اب یہ صفت اگر بریلوی کہے کہ رسول اللہ عالم الغیب ہے تو ان کو کہا جاتا ہے یہ مشرک ہے، اور اگر امداد اللہ مہاجر مکی صاحب کو کہا جائے یہ عالم الغیب ہے تو یہ ان کی شان اور یہ ان کی کرامت ہے۔ حقیقت میں حقیقت یہ ہے کہ علم غیب اللہ مالک کی صفت ہے، جب بھی اس صفت کو غیروں میں بانٹا جاتا ہے انسان ایمان سے ہاتھ کو دھو بیٹھتا ہے، وہ چاہے رسول اللہ کو دی جائے یا چاہے وہ کسی اور مولوی صاحب کو دی جائے۔ صفحہ 13 تذکرۃ رشید حصہ 2، حضرت جنید بغدادی کے پاس کوئی شخص 20 سال تک رہا، اب ان کی حکایت بیان کرتے ہیں، سنیے۔ اور ایک روز عرض کیا کہ حضرت اتنی مدت میں مجھے تو آپ سے کچھ حاصل نہیں ہوا۔ وہ شخص اپنی قوم کا سردار اور برادری میں ممتاز تھا، آپ سمجھ گئے کہ اس کے دل میں ابھی بڑائی ہے،
فرمایا اچھا یہ بات یوں کرو اخروٹوں کا ایک ٹوکرا بھر کر خانقاہ کے دروازے پر بیٹھ جاؤ اور پکارو جو شخص میرے سر پہ ایک جوتا مارے گا اس کو ایک اخروٹ دوں گا، جو دو مارے گا اس کو دو دوں گا، اسی طرح زیادہ کرتے جاؤ اور جب اخروٹوں کا ٹوکرا خالی ہو جائے تو میرے پاس آؤ۔ اس شخص نے کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، حضرت یہ کام تو مجھ سے ہرگز نہ ہوگا۔ بغدادی صاحب نے فرمایا یہ وہ مبارک کلمہ ہے کہ اگر 70 برس کا کافر اس کو ایک مرتبہ صدق دل سے پڑھ لے تو واللہ مومن ہو جائے، مگر تو اس وقت اس کلمے کے پڑھنے سے کافر طریقت ہو گیا، جا نکل جا، مجھ سے کچھ نہیں ملنے والا۔ اب کافر شریعت تو سمجھ آتا ہے کہ قرآن حدیث کا منکر ہے تو یہ کافر شریعت ہے، لیکن کافر طریقت کہ ویسے تو مسلمان ہے تو لیکن طریقت کے اندر تو کافر ہو گیا، یہ طریقت کون سا دین ہے، یہ کون سا علم ہے؟ شریعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا مالک نے، جبرائیل کے ذریعے قرآن آیا، حدیث آئی، یہ تو شریعت کا علم ہے۔ اب طریقت کا علم، جس کے یہ پیر کے مرید کافر ہوئے، وہ طریقت کا علم کیا ہے؟ حقیقت میں یہی وہ شیطان نے دروازہ کھولا کہ امت کے اندر تفریق کر دی کہ قرآن و حدیث پڑھانے والے ظاہری علم شریعت پڑھا رہے ہیں اور ہم صوفیہ کرام باطنی علم پڑھاتے ہیں، اور یہ باطنی علم یہ طریقت کا علم ہے۔ شریعت کا راستہ اور ہے، طریقت کا راستہ اور ہے۔ شریعت میں نماز روزہ ہے، لیکن جب صوفیہ ترقی کرتے کرتے بلند مقام پر پہنچ جاتے ہیں تو پھر طریقت کے اندر ان سے نماز روزے کی ساری پابندیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ اگر یہ دین کا علم ہے، اگر یہ قرآن کا علم ہے، اگر یہ حدیث کا علم ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو کیوں نہیں دیا؟ اگر صحابہ کو یہ علم دیا ہوتا، حدیثوں میں محفوظ ہوتا، اور حدیثیں اس علم سے خالی ہیں، بلکہ یہ علم یہودیوں سے لیا گیا، یہ علم عبداللہ ابن سبا یہودی تھا، اور وہ یہودی حضرت علی کی شان میں ایسا غلو کرتا تھا کہ علی اب اللہ کی صورت میں زمین پہ آئے ہیں، یہ علم ہندوؤں سے لیا گیا، فلسفے سے لیا گیا، اور اس کو مسلمانوں پر اسلام کا سٹیکر لگا کر پیش کیا گیا اور کہا گیا کہ یہ تصوف کا علم اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا علم ہے، اس میں اب ہر چیز اشرف علی تھانوی صاحب، اللہ اکبر۔ امداد المشتاق اپنی کتاب کے اندر لکھتے ہیں کہ ایک صوفی صاحب کے پاس ایک آدمی آیا، کہنے لگا اچھا ٹھیک ہے، اگر ہر چیز ہی اللہ ہے، ہر چیز ہی اللہ ہے، تو یہ ایک پلیٹ کے اندر گندگی ہے، ایک پلیٹ میں حلوہ ہے، دونوں کھا کر دکھاؤ۔ اس نے بشکل خنزیر گندگی کھا لی، گوں کھا لیا، اور بشکل انسان حلوہ کھا لیا، یہ بھی وہی ہے، وہ بھی وہی ہے۔ اسی میں لکھتے ہیں کہ ایک ہاتھی بان ہاتھی کے اوپر سوار تھا اور لوگوں سے کہہ رہا تھا کہ یہ ہاتھی مست ہے، آگے سے ہٹ جاؤ، راستہ چھوڑ دو۔ تو ایک صوفی آگے آ کر کہنے لگا، یہ طریقت کا علم رکھنے والا، اور کیا کہا کہ جناب اچھا اس ہاتھی سے بچ جاؤں؟ ارے جو وہ ہے وہ میں ہوں، وہ بھی اللہ ہے، میں بھی اللہ۔ اس طریقت کا علم رکھنے والوں نے پھر قرآن و حدیث میں چھڑیے چلائی، رسول اللہ کی توہین کی۔ واللہ علی حجویری اپنی کتاب کشف المحجوب کے اندر رسول اللہ پر وہ تیر چلاتے ہیں جو ڈنمارک والے خبیث نہ چلا سکے۔ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی نظر زید کی جوڑوں پر پڑ گئی، زید کی بیوی پر پڑ گئی، آپ حالت سکر میں تھے، جو ہی آپ کی نظر اس عورت پہ پڑی، زید پر حرام ہو گئی، آپ پر حلال ہو گئی۔ یہ اللہ کے نبی کی توہین، ان طریقت کا علم رکھنے والوں نے توحید کی توہین کی، اللہ کی توہین کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کی، اور بے بہا مقامات پر اسی طریقت کا علم رکھنے کا دعویٰ کرنے والے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر بھی حملہ کرتے رہے۔ آئیے سنیے، یہ صفحہ 16 ہے، تذکرۃ الرشید حصہ 2 ہے۔ امام ربانی کی ذات مقدس عطر غلاب کی طرح پورے عالم کو مہکا رہی تھی۔ احتمال خطا، اب الفاظوں پہ غور کرنا، احتمال خطا اور امکان ذلت کے درجے میں یقیناً آپ بشر تھے، مگر ہادی اور رہبر عالم ہونے کی حیثیت سے، چونکہ آپ اس بے لوس مسند پر بٹھائے گئے تھے جو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی میراث ہے، اس لیے آپ کے قدم قدم پر حق تعالی کی جانب سے نگرانی و نگہبانی ہوتی تھی۔ رشید احمد گنگوہی چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیٹ پر بیٹھے تھے، اب اللہ عز و جل کی طرف سے رشید احمد گنگوہی صاحب کی ہر قدم قدم پر
نگرانی اور نگہبانی ہوتی تھی، آپ اولیاء اللہ کے اس اعلیٰ طبقہ میں رکن اعظم بن کر داخل ہوئے تھے، جن کی اقوال و افعال اور قلب و جوارے کی ہر زمانے میں حفاظت کی گئی۔ اللہ نے ان ولیوں کی، ان کے اعمال کی، ان کے اقوال کی، ان کے دلی معاملات کی حفاظت کی، اور جن کی زبان اور اعضائے بدن کو تائید اور توفیق خداوندی نے مخلوق کو گمراہی سے بچانے کے لیے اپنی تربیت اور کفالت میں رکھا۔ یہ الفاظ بڑے خطرناک ہیں، اور وہ دجال خبیث قادیانی، اس کا جرم ان الفاظوں میں آ کر بہت چھوٹا ہو جاتا ہے۔ یہ تو اس سے بڑھ کر دعوے ہیں۔ اللہ نے ان کو اپنی تربیت اور کفالت میں رکھا۔ آپ نے کئی مرتبہ بحیثیت تبلیغی الفاظ زبانیں فیض ترجمان سے فرمائے، سن لو، حق وہی ہے جو رشید احمد کی زبان سے نکلتا ہے، اور بقسم کہتا ہوں میں کچھ نہیں ہوں، مگر اس زمانے میں ہدایت و نجات موقوف ہے میری اتباع پر۔ اب آئیے ذرا اس پورے پیراگراف کے ایک ایک جملے پہ غور کریں کہ قدم قدم پر اللہ تعالیٰ نے آپ کی نگرانی کی۔ آپ تھے تو بشر، لیکن ہر قدم پہ آپ کے عمل، آپ کا قول، آپ کے دل پہ آنے والے خیالات، ہر چیز کی اللہ نے ایسی نگرانی کی، کیونکہ آپ سے مخلوق کی ہدایت کا کام لینا تھا۔ یہ نگرانی اللہ نے ابو بکر کی کیوں نہیں کی؟ یہ نگرانی اللہ نے عمر ابن خطاب کی کیوں نہیں کی؟ کہ عمر ابن خطاب فتویٰ صادر فرماتے ہیں اور حدیث علم ہونے کے بعد اس فتوے سے رجوع کر لیتے ہیں۔ عمر ابن خطاب تو اپنے اس فتوے کے بعد حق مہر کا انہوں نے فتوا دیا، بڑھیا نے آ کے آپ کو ٹوکا اور آپ نے فوراً کہا بڑھیا ٹھیک کہتی ہے، عمر غلط کہتا ہے، بڑھیا جو کہتی ہے وہ دلیل سے کہتی ہے اور عمر کی بات اس دلیل کے مطابق نہیں ہے۔ آپ نے حج تمتع کے بارے میں فتوا دیا تو اپنا ہی بیٹا کہنے لگا میں حج تمتع کروں گا کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی۔ تو آپ کتنے ہی فتوے ہیں جو آپ نے صادر فرمائے اور پھر رجوع کیا۔ حضرت علی کے فتوے دیکھ کر ابن عباس کہتے ہیں کہ یہ فتوے حضرت علی نے نہیں دیے، صحابہ کی قدم قدم پر اللہ نے حفاظت نہیں کی، وہ تو فتوہ دیتے ہیں اور حدیث علم ہونے کے بعد پھر رجوع بھی کر لیتے ہیں، لیکن یہاں کہا کہ نہیں، رشید احمد گنگوہی کی اللہ نے ہر قدم پہ حفاظت کی، نگرانی کی، اپنی تربیت میں رکھا، اپنی کفالت میں رکھا، اور پھر رشید احمد صاحب نے وہ نبوی، نبوت پہ ڈاکہ ڈالتے ہوئے نبوی جملے کہے جو محمد رسول اللہ نے عبداللہ بن عمر بن عاص سے کہے تھے کہ واللہ اکتب، اللہ کی قسم لکھ، اس منہ سے سوائے حق کے کچھ نہیں نکلے گا۔ صحابی نبی کی بات لکھا کرتے تھے، ساتھیوں نے کہا تو ہر بات لکھتا ہے، پوچھ پوچھ کے لکھا کر، اگلے دن نہ لکھا۔ آپ نے پوچھا ماجرا کیا ہے، کہا میرے ساتھیوں نے یہ مشورہ دیا ہے، کہا واللہ اکتب، اللہ کی قسم لکھ، اس زبان سے جو نکلتا ہے حق نکلتا ہے۔ یہی جملے سیم رشید احمد گنگوہی کہہ رہے ہیں، سن لو، حق وہی ہے جو رشید احمد کی زبان سے نکلتا ہے، اور بقسم کہتا ہوں میں کچھ نہیں ہوں، مگر اس زمانے میں اگر کسی کو ہدایت اور نجات چاہیے تو صرف میرے پیچھے چلنے پر ملے گی۔ عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ وارضا خلافت کا پہلا خطبہ ارشاد فرماتے ہوئے سوال کرتے ہیں، اگر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ایک انچ دائیں بائیں ہوں، آگے پیچھے ہو جاؤں، میرے ساتھ کیا سلوک کرو گے؟ آخری صف کے اندر بیٹھے ہوئے ایک دیہاتی مسلمان کھڑے ہوئے، اپنی تلوار کو نیام سے نکالا، نیزے کو بلند کیا، کہا عمر اگر تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ایک انچ بھی پیچھے ہٹے گا میں اس نیزے کی نوک سے تجھے سیدھا کر دوں گا۔ ان کی تو یہ کیفیت، ان کا تو یہ حال، لیکن یہاں اتنا کھلا دعویٰ ہے کہ اگر آج کسی کو ہدایت چاہیے تو اس کو صرف رشید احمد کے پیچھے چلنا پڑے گا تو ہدایت ملے گی، اگر اس کے پیچھے نہیں چلتا تو ہدایت تو موقوف ہو چکی ہے صرف میری اتباع پر۔ صفحہ 23 سے حصہ 2، تذکرۃ الرشید، چنانچہ حضرت اعلیٰ جناب حاجی امداد اللہ صاحب نے جو ایک بار حضرت مولانا کو لکھا کہ اپنا حال لکھیے، آپ ذکر کر رہے ہیں تربیت میں ہیں، اپنا حال لکھ کر بھیجیے، تو مولانا نے جواب میں یہ فقرہ لکھا کہ بندے کو مدح ظن، تعریف اور برائی، یہ یکساں ہو چکی ہے، اب کوئی میری تعریف کرے اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی مجھے گالیاں دے اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو حضرت حاجی صاحب نے بہت اظہار مسرت فرمایا کہ یہ اعلیٰ مرتبہ ولایت کا ہے، باوجود یہ کہ
رشید احمد گنگوہی صاحب دریائے وحدت میں مستغرق تھے اور واردات غیبیہ قلب مبارک پر وارد ہوتے رہتے تھے. آپ دریائے وحدت میں، دریائے وحدت کہ پورا جہان وحدت ہے، ایک ہی ہے، یہ صورتیں مختلف ہیں، یہ انسان ہے، یہ جانور ہے، یہ زمین ہے، یہ ستارے ہیں، اصل میں یہ سب وہی ہے. اسی لیے ان کے قبیلے کے بڑے بایزید بستامی نے اپنے گھر ایک بکرا باندھا ہوا تھا، اور جب وہ بکرا منمناتا تو اس کے کان میں جا کر کہتے لبیک جل شانو، نعوذ باللہ تعالی اللہ عما یقولون، کہ اے بکرا تو اس وقت حقیقت میں اللہ کے روپ میں ہے، تیرے اندر بھی اللہ ہے، لبیک جل شانو، تو میرا رب ہے، بتا کیا چاہتا ہے. تو کہتے ہیں کہ رشید احمد اسی دریائے وحدت میں، اسی وحدت الوجود کے عقیدے میں غرق ہو چکے تھے، اور غیب کی باتیں آپ کے دل پر آتی رہتی تھی. یہ غیب رسول اللہ پر کیوں نہیں آیا؟ یہی فجر کی نماز جس میں آپ کو بچھو کاٹا، اب چند فٹ کا ہی فاصلہ ہے نا، آپ کے ہاتھ اور سجدے کے مقام پر چند فٹ کا فاصلہ ہے، لیکن نبی کو اتنا سا غیب بھی پتہ نہیں لگا کہ نیچے بچھو بیٹھا، اور ان کو سارے غیب پتہ لگ جاتے ہیں کہ مرید ابھی غرق ہونے لگا ہے، کندھا دے کے اس کے جہاز کو باہر نکال دیتے ہیں. یہ وحدت الوجود کا عقیدہ قرآن کے بھی خلاف، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے بھی خلاف، اور اس کے بدلے میں جو دعوے کیے جاتے ہیں کہ اس سے ہمیں غیبی معاملات ہمارے سامنے کھل جاتے ہیں، تو یہ بے بہا مقامات پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین ہوتی ہے کہ اللہ کے نبی کی بیوی عائشہ پر تہمت لگی، آپ کو وہ غیب آپ کے دل پر وارد نہ ہوا، آپ تو وہی کے منتظر رہے، یہودیوں نے سوال کیے، آپ نے کہا کل جواب دوں گا، انشاءاللہ کہنا بھول گئے، دنوں پہ دن گزر گئے، لیکن آپ پر وہ غیبی معاملات آپ کے دل پر وارد نہیں ہوئے. سوا 24 پر فرماتے ہیں شریعت اور طریقت کی تجدید فرمائی اس آخری زمانہ میں، مدار ہدایت و ارشاد آپ کی ذات ہے، وہی نبوی، وہی نبوت پہ ڈاکے، وہی نبوی جملے کہ آپ کی آخری زمانہ میں ہدایت و ارشاد آپ کی ذات بابرکات، اس ہدایت کی مدار تھی، آپ پر موقوف تھا، جو آپ کے پیچھے چلا اس نے ہدایت پائی، اور جس نے آپ کا راستہ چھوڑا اس نے ہدایت نہیں پائی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنتی، میں جا رہا ہوں تمہیں دو چیزیں دے کر، قیامت کے آنے تک تم گمراہ نہیں ہو سکتے اگر ان دو کو تھامے رکھنا، ان دو کو تھامے رکھا تو گمراہی تمہارے قریب نہیں آ سکتی. وہ دو میں ایک امداد اللہ مہاجر مکی اور دوسرا رشید احمد گنگوئی ہوگا. فرمایا کتاب اللہ، اگر تم نے ہدایت پر رکھنا ہے، ایک کتاب اللہ کو تھامے رکھنا اور ایک سنت رسول اللہ کو تھامے رکھنا، کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے. اور یہاں کہا جا رہا ہے کہ آپ کبھی گمراہ نہیں ہوگے اگر آپ رشید احمد گنگوئی کی ذات پر ہدایت اور ارشاد اس سے لیتے رہے، کہ کیونکہ یہ مدار ہے. احکر کو ایک بار بوقت حاضری سر ہند یہ امر دل پر وارد ہوا کہ حضرت قطب الارشاد ہیں، اور اس وقت سلوک طریقہ مرضیہ و مقبولہ رسول اللہ آپ کا طریقہ ہے، طریقت کے جو طریقے رسول اللہ نے سکھائے تھے، طریقت سلوک وہی صوفیہ کی ٹرمز، وہ جو رسول اللہ نے سکھائی تھی رسول اللہ کے طریقت کے وہ طریقے لے کر جناب رشید احمد گنگوہی صاحب اسی طریقے کو آگے پھیلا رہے ہیں. اور یہ کہ آپ مجدد ہیں، میں نے اس وقت یہ خیال حافظ خلیل احمد سہارنپوری کو سنایا تو انہوں نے اس بات کی تصدیق کی. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات وہ ہدایت کی مدار ہے، پہلے بات نبی کے بعد کسی کی ذات، کسی کا قول، کسی کا عمل اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے ٹکرا رہا ہے تو اس پر ہدایت نہیں مل سکتی. آپ تو رشید احمد کی بات کرتے ہو، یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت میں عمر ابن خطاب تورات کا ایک ورقہ لے کر پڑھ رہے ہیں، خوش ہو رہے ہیں، اللہ کے نبی ناراض ہوتے ہیں، ابو بکر آپ کے مزاج کو دیکھ کر حضرت عمر کو تنبیہ کرتے ہیں، اور حضرت عمر کہتے ہیں رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا صلی اللہ علیہ وسلم، میں اللہ پر راضی، آپ کے رسول ہونے پر راضی، اسلام کے دین ہونے پر راضی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اے عمر لو بدأ لکم موسیٰ فاتبعتموہ وتركتموني لضللتم عن سواء السبيل،
آج موسیٰ بھی زندہ ہو کر آ جائے، لو کان موسیٰ حیاً، اگر موسیٰ بھی زندہ ہو کر آ جائے تم مجھے چھوڑ کر اس کی ذات کے پیچھے چل پڑو، تم ہدایت کے راستے سے گمراہ ہو جاؤ گے. موسیٰ بھی زندہ ہو کر آ جائے اس کو بھی نجات میری اتباع کرنے پر ملے گی. اور یہاں پر کہا جا رہا ہے کہ نہیں، رشید احمد گنگوہی صاحب کی جو ذات تھی وہ آخری زمانے کے اندر ہدایت نجات ان تمام کا مدار صرف اسی بندے پر تھا. اور پھر تصوف کا وہ طریقہ جو نبوی طریقہ تھا، رشید احمد اسی طریقے کو لے کر چل رہے تھے. تو سوال پیدا ہوتا ہے تصوف کا یہ طریقہ صحابہ سے شارٹ کٹ ہو کر، صحابہ سے بائی پاس ہو کر رشید احمد تک کیسے پہنچا؟ اگر یہ طریقہ صحابہ کا طریقہ رسول اللہ نے صحابہ کو سکھایا تو کس کتاب میں ہے، کون سی حدیث میں ہے؟ اور اگر وہی دعویٰ کہ نہیں یہ سینہ بہ سینہ چلا ہے، تو پھر کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ تہمت لگاؤ گے کہ اللہ کے نبی کو اللہ نے جو وحی کی تھی، جو دین اتارا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ دین پورا نہیں پہنچایا بلکہ خاص لوگوں کو خاص باتیں دے دی، عام لوگوں کو عام باتیں دے دی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حجت الوداع کے موقع پر پورے مجمع کو مخاطب کر کے سوال کرتے ہیں، هل بلغت، کیا میں نے اللہ کے دین اور اسلام اور شریعت کی پوری تبلیغ کر دی؟ سارے مجمع نے بیک زبان کہا ہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے دین پہنچانے کا حق ادا کر دیا، آپ نے جہاد کرنے کا حق ادا کر دیا، تبلیغ کرنے کا حق ادا کر دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آسمان کی طرف اشارہ کر کے کہا یا رب فشہد، اے اللہ تو گواہ بن جا، جو دین تو نے مجھے دیا تھا وہ پورا دین میں منتقل کر چکا ہوں. لیکن یہاں رسول اللہ کا ایک طریقت کا طریقہ بیان کیا جا رہا ہے جو صحابہ کی زندگی کے اندر نظر نہیں آتا. صحابہ کی زندگی خالی ہے اور صوفیاء کرام کہتے ہیں ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بولیا. صفحہ 27 پر فرماتے ہیں ایک اس بارے میں کہ اگر مثلا قرآن سورت یا کوئی ایک پارا پڑھ کر چند اموات کو بخشا جائے تو رشید احمد گنگوہی صاحب کے نزدیک راجے یہ ہے کہ ثواب تقسیم ہو کر ہر میت کو اس کا کچھ نہ کچھ حصہ ملتا ہے. ایک واقعہ نقل فرمایا کرتے تھے کہ میں نے چند مردوں کو کچھ تلاوت وغیرہ کر کر ثواب پہنچایا. اموات میں سے بعض کو دیکھا کہ وہ فرماتے ہیں کہ تم مجھے ثواب نہیں پہنچاتے. میں نے کہا پہنچایا تو ہے. تو میت نے کہا ہاں ٹکڑا ٹکڑا ثواب پہنچایا ہے، اس سے تصدیق ہوگی اس بات کی کہ ثواب تقسیم ہو کر جاتا ہے. پہلی بات ثواب پہچانے کا، بلٹی کرنے کا یہ طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی حدیث سے ثابت ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا جب آدم کا بیٹا مر جاتا ہے اس کے سارے عمل روک دیے جاتے ہیں الا من ثلاث، تین عمل ایسے ہیں جو مرنے کے بعد بھی باقی رہتے ہیں، اور ان میں سے ایک عمل صدقہ جاریہ، ایک عمل جو علم پڑھا کر گیا، اور تیسرا عمل ولد صالح یدعو له، نیک بیٹا جو اپنے بابا کے لیے والدین کے لیے دعائیں کرتا رہے، اس کا ثواب بھی مرنے کے بعد ملتا رہتا ہے. قرآن پڑھ کر بخشوانا، قرآن خوانی کروانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کس حدیث سے ثابت ہے؟ نمبر ایک. نمبر دو، مان لیتے ہیں کہ آپ نے تقسیم کیا، ثواب بھیجا، پہنچ بھی گیا، یہ مردوں سے آپ کی ملاقات کون سے جہان میں ہوئی؟ آپ خود قبرستان میں گئے تھے، قبر کے اندر اترے تھے، یا وہ آپ کے گھر میں آئے تھے؟ مردہ تو دو ہی مقام پر ہے، یا علیین میں یا سجین میں، یا جنت میں یا جہنم میں. جو جہنم میں ہے اس کو نکلنے کوئی نہیں دے گا، اور جو جنت میں ہے اس کو دنیا پہ آنے کی ضرورت. اموات سے ملاقات ہوئی تو کہاں ہوئی، کون سا مردہ؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شہداء نے اکٹھے ہو کر اللہ مالک نے پوچھا شہیدوں سے مانگو کیا مانگتے ہو، کہا اللہ تیرا دیا ہوا بہت کچھ ہے. انہوں نے پھر کہا، مالک نے پھر کہا، شہیدوں نے پھر کہا اللہ جنت میں بہت نعمتیں ہیں. اور جب تیسری بار کہا تو شہیدوں نے کہا اللہ ہمیں ایک مرتبہ دنیا میں دوبارہ بھیج دے، ہم وہاں پر رہ کر پھر زندہ ہو کر پھر جہاد کرنا چاہتے ہیں. تو جب شہید اللہ کے سامنے یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں اور ان کی یہ ڈیمانڈ قبول نہیں ہوتی، قرآن کہتا ہے سورۃ یاسین کے اندر جب اس ایک آدمی کو جو اپنے انبیاء کی مدد کے لیے آیا شہید کر دیا گیا، اس نے کہا یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین، اے کاش میری قوم کو پتہ لگ جائے کہ توحید کے راستے میں ذبح ہونے کے بعد اللہ نے مجھے کیا کچھ عطا کر دیا. اللہ کا یہ بندہ آواز لگاتا ہے کاش میری قوم کو پتہ لگ جائے. وہ تو واپس آ کر قوم کو نہیں بتاتا، لیکن یہاں
مردوں سے اتنے رابطے چل رہے ہیں کہ وہ آ کر بتا دیتے ہیں کہ تھوڑا تھوڑا ثواب بھیجتے ہو، اکٹھا زیادہ ثواب کیوں نہیں بھیجتے؟ اللہ اکبر۔ صفحہ 28 پر بلکہ 27 پر لکھتے ہیں، آخر ایک رات جو تہجد کے لیے اٹھے، قریب میں کوئی چکی پیسنے والی یہ شعر پڑھ رہی تھی، یہ دیکھو ہم بلکہ گھاٹ پاٹ ڈوبے پتھر ترائیں۔ اس کو سن کر حالت متغیر ہو گئی اور وجد غالب ہو گیا، محتسب سے کہلا بھیجا کہ آپ اپنا احتساب جاری رکھیں، میں اپنے اختیار میں نہیں رہا، رک نہیں سکتا۔ محتسب جو آئے احاطہ خانقاہ میں گھستے ہی بے خود ہو گئے اور بعد افاقہ حضرت قطب العالم سے معذرت کی اور بیعت ہو کر صاحب احوال ہو گئے۔ اب ایک بندہ خانقاہ کی حدود میں داخل ہوا اور اس کا فوراً ساری زندگی کا معاملہ تبدیل ہو گیا، وہ صاحب احوال بھی ہو گئے، ان کی حالت بھی تبدیل ہو گئی۔ لا الہ الا اللہ، اتنی ان کا اتنا بزرگوں کا تصرف ہوتا ہے، نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں۔ وہ شاعر نے بڑی پیاری بات کی ہے، کہتا ہے اگر نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں تو مجاہد میدان میں کیوں لے کر جاتا ہے شمشیریں؟ احد کے میدان میں خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو زرہے پہنی، یہاں تو نگاہ کا کام تھا، زرہے کیوں پہنی، اسلحہ کیوں لیا؟ یہ صرف خانقاہ کے احاطے میں پہنچتے ہی انوار ان پہ ایسے غالب آئے کہ ان کی ساری زندگی تبدیل ہو گئی، اور یہ خود بھی صوفیہ کی فہرست میں شامل ہو گئے، اور خود محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چچا ابو طالب کے سرحانے پر بیٹھے، اپنے کانوں کو چچا کے لبوں کے قریب کیا، کہا یا عمی قل لا الہ الا اللہ، اے چچا ایک بار کہہ دے لا الہ الا اللہ۔ لیکن چچا ابو جہل کے کہنے پر کہ کیا تو اپنے باپ کے دین کو چھوڑ دے گا، اس نے کہا اموت علی دین عبد المطلب، میں نہیں مانتا، مرتا ہوں اپنے باپ کے دین پر مرتا ہوں۔ نبی منتیں کر رہے ہیں، نبی اس کے پاس بیٹھ رہے ہیں، اپنے کانوں کو لبوں پہ لگا رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود نبی کی نگاہ بھی ہے، نبی کا وجود بھی ہے، نبی کی ذات بھی ہے، نبی کی منتیں بھی ہیں، نبی کی دعائیں بھی ہیں، وہ ایک بندہ اتنی محنت کے باوجود کلمہ نہیں پڑھ رہا، اور یہاں صرف خانقاہ میں داخل ہوتے ہی ان پر ایسا حال اور وجد غالب ہوا، طاری ہوا کہ ان کی ساری زندگی کی کیفیت بدل گئی۔ صفحہ 28 پر ہی لکھتے ہیں کہ انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام کی حیات، خصوصاً سرور انبیاء خاتم الرسل علیہ الصلوۃ والسلام کا حیات النبی ہونا کنفرم ہے، مسلم ہے، اور آیت کریمہ انک میت وانہم میتون سے سب کا میت ہونا معلوم ہوتا ہے۔ اس کے جواب میں کچھ ایسی پر تاثیر تقریر فرمائی جو مشاہدہ و سماع پر موقوف ہے، الفاظ اور مطلب بسبب دقت کے پوری طرح محفوظ نہیں رہا، مگر خلاصہ اس کا کچھ ایسا کہ موت سب کو شامل ہے، مگر انبیاء کی ارواح مشاہدہ جمال و جلال حق تعالی و تقابل آفتاب وجود باری تعالیٰ سے اس درجے پر پہنچ جاتے ہیں کہ اجزاء بدن پر ان کا یہ اثر ہوتا ہے کہ تمام بدن حکم روح پیدا کر لیتا ہے، اور تمام جسم ان کا عین ادراک اور عین حیات ہو جاتا ہے۔ مرنے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی عین حیات کی زندگی ہو جاتی ہے، بلکہ یہی خلیل احمد سہارنپوری صاحب اپنی کتاب المحنت اور المفند میں لکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زندگی ہے قبر کی، وہ دنیاوی زندگی ہے، لا برزخی یا برزخی زندگی نہیں ہے۔ اور یہاں بھی فرما رہے ہیں کہ ان کا تمام جسم ان کا عین ادراک اور عین آیات ہو جاتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبر میں زندہ ہیں، وہ امت کے حالات دیکھتے ہیں، کوئی آ کر روٹی مانگے روٹی دے دیتے ہیں، کوئی آ کر پیسے مانگے شرفیوں سے گود بھر دیتے ہیں، کوئی آ کر ہاتھ چومنا چاہے تو قبر پھاڑ کے باہر ہاتھ نکال دیتے ہیں۔ اگر یہ تمام باتیں ٹھیک ہیں تو پھر مجھے بتائیے حضرت فاطمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد 6 مہینے تک زندہ رہی، انہوں نے مسکرانا کیوں چھوڑ دیا تھا؟ فاطمہ کیوں روئی تھی؟ رسول اللہ نے اپنے قریب کیا، کچھ بات کہی، رونے لگ گئی۔ آپ تو زندہ رہنا تھا، صرف پردہ فرمانا تھا، صرف قبر میں جانا تھا، اس کے باوجود ساری حیات دنیاوی حیات تھی، برزخی حیات نہیں تھی۔ تو فاطمہ کے کان میں جب کچھ بات کہی کہ میں اب اس دنیا سے رخصت ہونے والا ہوں، تو حضرت فاطمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات پر کیوں روئی؟ کیوں غم کا اظہار کیا؟ کیوں پوچھا انس سے کہ انس تم نے کس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک جسم پر مٹی ڈالی؟ یہ تو صرف ظاہری باتیں ہیں، یہ تو ایک مکان سے دوسرے مکان میں انتقال ہے، حقیقت میں تو آپ کی حیات عین حیات ہے اور دنیاوی حیات ہے، لا برزخیہ، وہ برزخی حیات نہیں ہے۔ اگر یہ عقیدے اور اگر یہ معاملات درست ہیں
تو پھر صحابہ کے بارے میں کیا کہو گے؟ عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے، حقیقت یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بشری تھے۔ پھر عمر ابن خطاب کے بارے میں کیا کہو گے؟ انہوں نے تلوار نکالی، جس نے کہا محمد فوت ہو گئے میں اس کی گردن کاٹ دوں گا۔ اور جب ابو بکر رضی اللہ عنہ ورضا نے آ کر سمجھایا، قرآن حکیم کی آیت پڑھی، وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افئن مات، جب یہ آیت پڑھی عمر کہتے ہیں میرا جسم، میرے جسم کا وزن میری ٹانگیں نہ سنبھال سکی اور زمین پہ گر گئے، اور کہا مجھے یقین ہو گیا کہ واقعی محمد رسول اللہ فوت ہو گئے۔ یہ جو فہم، یہ جو عقیدہ کہ اللہ کے نبی اپنی قبر میں زندہ ہے، ان کی زندگی دنیاوی زندگی ہے، برزخی زندگی نہیں ہے، یہ عقیدہ صحابہ کو علم نہ تھا، یہ عقیدہ ابو بکر و عمر کو علم نہ تھا۔ اس عقیدے کا علم علماء دیوبند کے پاس ہی پوچھا کہ آپ اپنی قبر میں زندہ ہیں، روٹیاں بھی بانٹتے ہیں، شرفیاں بھی بانٹتے ہیں، ہاتھ بھی ملاتے ہیں۔ عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ ورضا فرماتے ہیں یہ آیت سن کر مجھے یقین ہو گیا کہ واقعی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے فوت ہو گئے۔ کرامت کے بارے میں صفحہ 33 میں سمجھاتے ہیں، ناظرین سے نہایت ادب کے ساتھ درخواست ہے کہ ولایت کی کسوٹی کو اچھی طرح سمجھ لیں اور ذہن میں جما لیں، کیونکہ یہی حسن باطنی جس کو تہذیب اخلاق یا اصلاح نفس کے ساتھ تعبیر کیا جاتا ہے اصل طریقت ہے، اور اس کا حاصل ہو جانا وہ سچی معنوی کرامت ہے۔ اب کرامت حاصل کرنے کا طریقہ سنیے، وہ سچی معنوی کرامت ہے جس میں کفار کی تو ہستی کی کیا ہے، عام اہل اسلام بھی شریک اور ساجی نہیں بن سکتے، اسی کے اکتساب میں خون پسینہ ایک ہوتا ہے، سال ہا سال کے جاہدے اور چلا کشیاں کرنی پڑتی ہیں، اس باطنی ترکیب میں فرق آ جانے کا نام روحانی بیماری ہے، جس کے معالجے کی نیت سے روحانی حاذق طبیبوں کی تلاش ہوتی ہے، برسوں ان کی کیمیا اثر نظر کے سامنے شفا بخش آستانے پر حاضر رہنا پڑتا ہے۔ اب اس کرامت کے حصول کا طریقہ کیا ہے، اس سچی معنوی کرامت کا، کہ مجاہدے کیے جائیں اور چلا کشیاں کی جائیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کس حدیث سے یہ معاملہ ثابت ہے؟ قرآن کی کس آیت سے یہ ثابت ہے؟ کس صحابی نے چلا کشیاں کی اور سال ہر سال کے مجاہدے کیے؟ کسی ایک صحابی سے اس کا عمل ثابت کر دیجئے۔ اور پھر کتنا وہی عقیدہ نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں، اسی عقیدے کو پھر بیان کرتے ہیں کہ روحانی اصلاح کے لیے، روحانی بیماریوں سے بچنے کے لیے کیمیا اثر نظروں کے سامنے شفا بخش آستانے پر حاضر رہنا پڑتا ہے، پیروں کے سامنے جا کر بیٹھنا پڑتا ہے اور سال ہا سال ان پیروں کی خدمت کرنی پڑتی ہے، پھر کہیں جا کے ان کی کیمیا اثر نظر اپنے مریدوں پہ پڑتی ہے، اور نظر پڑتے ہی انسان کی بیماریاں دور ہو جاتی ہیں۔ یہ جو پیروں کی نظروں میں کیمیا اثر ہے، یہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں کیوں نہ تھا؟ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کفار مکہ میں سے ایک ایک کو دعوت دے رہے، طائف کے سرداروں کے پاس پہنچے، ان کو دعوت دی، جو ان بزرگوں کی نظروں میں اتنا کمال ہے کہ جس پہ نظر ڈال دیتے ہیں اس کے سارے باطن کی اصلاح ہو جاتی ہے، تو یہ کمال خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی ذات اور اپنی نظر میں کیوں نہ تھا؟ بلکہ اہل طائف کو دعوت دی، اہل طائف نہ مانے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ان سے کہا، اگر نہیں مانتے تو میرے اس پیغام کو ہی کم از کم چھپا کے رکھنا، میرے اس پیغام کو ہی لیک آؤٹ نہ کرنا۔ انہوں نے نہ صرف یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو لیک آؤٹ کیا، بلکہ آپ پر نوجوان مسلط کیے جو آپ پر پتھر مارتے رہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ آنکھوں میں، وہ نظر میں وہ کمال بالکل نہ رہا کہ ایک نظر ڈال کے کسی ایک کو ہی مسلمان کر لیتے، جس نظر کے کمال کے ساتھ یہ ایک لمحے میں اپنے مرید کو دیکھتے ہیں اور مرید کی ساری مصیبتیں دور ہو جاتی ہیں۔ حقیقت وہی بات ہے کہ شیطان نے اس امت کو گمراہ کرنے کے لیے راستہ ہی وہ اپنایا ہے، طریقہ ہی وہ اپنایا ہے کہ بزرگوں کی محبت، بزرگوں کی بڑائی اور ان بزرگوں کے قصوں کو بیان کر کے لوگوں کے اندر ان کی ایسی دھاک بٹھائی ہے کہ اب اللہ کی جتنی صفتیں ہیں وہ ان بزرگوں کے اندر عطا کر دی جاتی ہیں، یہ نظر ڈالتے ہیں، یہ نگاہ مرد مومن دیش سے دیکھتے ہیں تو ساروں کے دل ٹھیک ہو جاتے ہیں، روحانی بیماریاں ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ مالک تو اپنے نبی سے مخاطب ہوتا ہے، انک لا تہدی من احببت، جس کو آپ چاہے ہدایت نہیں دے سکتے، یہ سارا کنٹرول و اختیار اللہ کا ہے، لیکن یہاں علم غیب کی صفت ہو، اختیار کی صفت ہو، تصرف کی صفت ہو، وہ اللہ سے چھینی جاتی ہے اور ان بزرگوں کو عطا کر دی جاتی ہے۔
اللہ سے دعا ہے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے، اللہ ہمیں دین کا صحیح فہم صحیح سوچ عطا فرمائے، زندہ رکھے ایمان اور عقیدے پہ رکھے، موت دے تو اس حال میں دے کہ ہم توحید کو سمجھنے والے ہوں شرک سے بیدار ہوں۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ کسی بھائی کا کوئی سوال ہے تو پوچھ سکتا ہے۔ سوال یہ ہے کہ جب یہ کہا جاتا ہے کہ اللہ کے قرآن اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو مضبوطی سے پکڑو تو اعتراض کیا جاتا ہے کہ سنت کہا ہے حدیث نہیں کہی، تو یہ تفریق کیا ہے؟ سنت کب ثابت ہوتی ہے؟ کوئی عمل کب سنت بنتا ہے؟ جب آپ فرماتے ہیں تو آپ کا فرمانا کیا ہے؟ حدیث ہے۔ حدیث کی قسمیں ہیں، قولی حدیث، آپ کا فرمانا، وہ مسلمانوں کے لیے، اب آپ نے فرمایا وفر اللحا، داڑھیوں کو زیادہ کرو، یہ کیا ہے؟ حدیث ہے، اس پہ عمل کریں گے تو سنت بن جائے گی۔ تو صرف یہ اپنا دھندا چلانے کے لیے، دکانداری چلانے کے لیے یہ الفاظ کی بحث کی جاتی ہے تاکہ لوگ اس چکر میں پڑ کے ان کے بنائے ہوئے سسٹم میں چلتے رہیں کہ جی سنت کہا ہے نا، تو حدیث تو آپ کو کتابوں سے مل جائے گی، سنت علماء کے پاس بیٹھنے سے ملے گی، ان کے ساتھ وقت لگانے سے ملے گی، جو ان کے طریقے ہیں اس پہ چلیں گے۔ حدیث کچھ اور چیز ہے، سنت کچھ اور چیز ہے، یہ صرف اپنی دکانداری چلانے کے لیے کہا جاتا ہے، مگر نہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں ہیں، وہ سنت ثابت ہی تب ہوتی ہے جب آپ کی حدیث آتی۔ ان سے پوچھئے کہ داڑھی رکھنا سنت ہے، کیسے پتہ لگے گا یہ سنت ہے؟ فوراً کہیں گے بخاری میں آیا ہے، معف اللحا، داڑھیوں کو معاف کر دو۔ کہا جو بخاری میں آیا وہ حدیث نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو بھیجا کرتے تھے، کسی حدیث میں نہیں ہے کہ آپ نے کسی مدینے والے صحابہ کا گروپ بنا کے مکہ بھیجا اور مکے والوں کو مدینے بلایا ہو اور مدینے والوں کو طائف بھیجا ہو، آپ نے جس صحابی کو بھیجا مستقل وہیں پر بھیجا، حضرت معاذ کو یمن بھیجا تو مستقل وہیں پر بھیجا، کہا وہاں جائیے وہاں رہیے، ان کو لا الہ الا اللہ کی دعوت دیجئے، جب یہ مان لیں تو رسالت کی دعوت دو، یہ مان لیں پھر نماز پھر روزہ پھر حج پھر زکاۃ، یہ سارے معاملات ہیں۔ یہ نہیں کہ معاذ تین دن کے لیے نکلے یمن اور تین دن کے بعد وہاں سے آگے تو یمن والے مکے آگے، مکے والے یمن چلے گئے۔ یہ جو سیر سپاٹے ہیں یہ کس حدیث سے ثابت ہیں؟ ٹھیک ہے آپ جائیے کسی علاقے میں تبلیغ کی ضرورت ہے، آپ وہاں بیٹھ کے تبلیغ کیجئے۔ پھر سب سے بڑی بات، یہ ایک چھوٹا مسئلہ ہے آنے جانے کا چکروں کا، یہ چھوٹا مسئلہ ہے، سب سے بڑی بات آپ کے ہاتھ میں کیا ہے جس کی تبلیغ کر رہے ہو؟ فضائل اعمال اور فضائل صدقات ہے، یہ تو شرک سے بھرا ہوا مجموعہ ہے۔ آپ قرآن حکیم کا ترجمہ لیجئے، پڑھائیے لوگوں کو، ہم بھی آپ کے ساتھ نکلتے ہیں پڑھانے کے لیے، ہم بھی پڑھائیں گے۔ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اٹھائیے پڑھائیے، جن کتابوں کو لے کر آپ چل رہے ہو یہ کتابیں تو مجموعہ ہے شرکیہ عقیدوں کا۔ اچھا یہاں پر بھی کچھ لوگ اعتراض کرتے ہیں، اجی اس کے اندر شرکیہ باتیں دو چار واقعات ہوں گے نا، باقی تو ساری آیات اور حدیث ہیں۔ میں آپ کو کہتا ہوں زمزم کا کنواں اس سے پیارا کوئی اور پانی ہے؟ زمزم کے کنویں میں ایک کتا مر جائے، زمزم کے کنویں میں ایک کتا مر جائے اور اس کونے میں چھوٹا سا کتا مرا پڑا ہے، آپ اس کونے سے پانی پیتے رہو گے؟ کہو گے پہلے اس کو نکالو، اس کو باہر نکالو پھر یہاں سے پانی پیا جائے گا، ٹھیک ہے؟ تو جب وہ گندگی آ گئی تو سارے پانی سے آپ پیچھے ہٹ جاتے ہو، ہاتھ روک لیتے ہو۔ جب کسی کے عقیدے میں ایک ذرے کے برابر شرک آ جائے یا کسی کتاب میں ایک شرکیہ واقعہ آ جائے اور اس کی توحید شک میں پڑ جائے، شرک میں تبدیل ہو جائے، اس کے سارے معاملات اللہ کے ہاں قبولیت کے معاملے سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ لا یغفر ان یشرک بھی، فضائل اعمال کی بربادی کے لیے ایک ہی واقعہ کافی ہے کہ اے اللہ جو تو ہے وہ میں ہوں، جو میں ہوں وہ تو ہے، یہ اللہ کی ذات کا شرک ہے، یہ شرک اکبر ہے۔
کہتے ہیں کہ وہ جو قبر سے ہاتھ نکلا تھا اس کو 90,000 کے مجمع نے دیکھا تھا, تو کہتے ہیں وہ شیخ نے نہیں لکھا بلکہ شیخ نے تو کسی اور کتاب سے نقل کیا ہے, اس کے موافق ہوئے تو نقل کیا ہے نا, یا اس کی مخالفت میں نقل کیا ہے کہ اس نے یہ غلط لکھا ہے؟ نہیں, ان کو تو ہم بولیں سو بولیں, آپ نے جو لکھا ہے تو اس کو پسند کر کے لکھا ہے, بطور اچھی بات لکھا ہے یا اس کو غلط بات سمجھ کے لکھا ہے؟ یا تو لکھتے نا کہ یہ بات یہ عقیدے سے ثابت نہیں ہے, یہ غلط ہے, یہ قرآن حدیث کے خلاف ہے, ہم نے تو ویسے فلاں کتاب سے نقل کیا, پھر تو ہم مانتے. آپ تو اس کو اپنی تائید میں لائے ہو, بلکہ وہ جو واقعہ لکھا ہے کہ ہم قبر پہ گئے, کچھ لوگ اونٹ پہ سوار ہو کر گئے اور وہ قبر والا اونٹ والے کے خواب میں آیا, اس نے اونٹ ذبح کیا, سودا ہونے کے بعد قبر سے نکلا, صاحب قبر اٹھا, اونٹ ذبح کیا, صبح ہم نے سارا اونٹ کھایا پیا پکایا بانٹا, واپس جا رہے تھے, سامنے سے آ رہا تھا کوئی بندہ, تم میں سے فلاں ابن فلاں کون ہے؟ کہا میں ہوں. کہا کوئی چیز تو نے قبر والے کو بیچی ہے؟ کہا خواب میں اونٹ بیچا تھا. کہا اس کے بدلے میں یہ اونٹ لے لے. اس کے بعد اب حاشیہ لکھتے ہیں مولانا زکریا صاحب کہ یہ سخاوت کی حد ہے کہ مرنے کے بعد بھی اپنی قبر پر آنے والوں کو بھوکا نہیں بھیج رہے. تو واقعات انہوں نے جو جہاں سے نقل کیے ہیں وہ اپنے عقیدے کے مطابق تھے تو نقل کیے ہیں, عقیدے کے خلاف ہو تو کوئی نقل نہیں کرتا. وہ اس لیے دوسری کتاب پڑھتے ہیں کہ اگر آپ فضائل اعمال اور فضائل صدقات کو عربی میں ٹرانسلیشن کر دو گے تو کوئی بھی نہیں جائے گا یہاں سے. اس اصل جو کتابیں جو آپ کی دعوت کا اصل مرکز ہیں, اگر یہ کتابیں عربی زبان میں ترجمہ ہو جائیں تو یہاں تو جو یہاں کے جو فقیر ہیں وہ بھی توحید سمجھتے ہیں, یہاں کے جو بھکاری فقیر ہیں. میں ابھی مدینے جا رہا تھا پچھلے دنوں گاڑی پہ, تو ایک محطے پر میں نے گاڑی روکی بنزین کے لیے, تو ایک فقیر میرے پاس آیا. اب اس کا انداز سنیے, کہتا آچینی نما آچاک اللہ, فقیر بھکاری. ہمارے آتے نظر اللہ نیاز حسین بری امام کے نام کا, خواجہ کے نام کا, چادر کے نام کا, فلاں کے نام کا فلاں. اس نے آتے ہی بغیر لگی لپٹی کے دو ٹوک, آتنی مما آچاک اللہ, اللہ نے جو تجھے دے رکھا ہے اس میں سے مجھے بھی دے. یہ تو فقیر بھی توحید کو جاننے والے ہیں. اس لیے کہ ان کو پتہ ہی نہیں ان کے عقیدوں میں کیا ہے. میں خود رائمنڈ گیا اور میں نے کئی عربوں سے وہاں مل کے جب ان کی حقیقت بیان کی, اور ہم نے عربی میں اس کی بڑے بھائی نے کتاب لکھی ہے جماعت تبلیغ فی شبہ القارہ ہندیہ, ڈاکٹر سید طالب الرحمن حافظہ اللہ نے وہ کتابیں ہم نے دی, تو کئی لوگ ان کو چھوڑ کے نکلے کہ ہمیں تو جانتے ہی نہیں. ہم تو ان کو ریاض کا ایک, جہاں میں رہتا ہوں سلئی کا ایک نوجوان مجھے رائمنڈ میں ملا, میں نے اس کو بتایا کہ ان کے تو یہی عقیدہ, والله ما ندری, ہم تو نہیں جانتے, ہم تو ان کو دین کی تبلیغ کی جماعت سمجھ کر آئے ہیں. یہی وجہ ہے کہ جب عرب جاتے ہیں ان کو ریاض الصالحین پکڑا دی جاتی ہے تاکہ ان کا گن نہ پتہ لگے. اگر یہاں کے فقیر بھی جائے, ان پڑھ جاہل بھی جائے, اور وہ جب اس کتاب میں پڑھے گا نا اللہ اور میں ایک ہی چیز ہوں, تو اسی وقت کفر کا فتویٰ لگا کے واپس بھاگے گا. پشتوں میں فضائل اعمال فضائل صدقات پشتوں میں ہیں, اردو میں ہیں, ہندی میں ہیں, سندھی میں ہیں, عربی میں نہیں ہے. کیوں کیوں نہیں ہے؟ بس ایک مرتبہ ہونے کو آپ کی مہربانی, خرچہ ہم دیں گے, آپ عربی میں ترجمہ کر دو. ٹھیک ہے, یہ عربوں میں سے ایک بھی نہیں بھاگے گا کہ ان کے بچے بچے توحید پڑھتے ہیں. شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ, امام سعود رحمۃ اللہ علیہ, ان کی محنتوں سے یہاں اتنا انقلاب آیا ہے کہ ان کے الف بے پڑھنے جو جاتا ہے وہ پہلے دن سے توحید سیکھتا ہے. اسی لیے اس کا ترجمہ نہیں کیا جاتا, اور جب ہم نے اس کا ترجمہ کیا تبلیغی جماعت کے نام سے, تو ریاض کے اندر ایک تبلیغی ہمیں ملا انڈیا کا تھا, بڑے بھائی اور ہم دونوں ہی تھے, کہنے لگا واللہ اگر آپ انڈیا میں ہو تو میں قتل کر دوں آپ کو. بھائی نے کہا بھائی بات کیا, کہا آپ نے یہ لکھنی تھی تو اردو میں لکھ دیتے, عربی میں کیوں لکھی؟ عربی میں تو لکھی اس لیے کہ تمہارا چہرہ ننگا ہو جائے ان کے سامنے. جزاکم اللہ خیر. تعریف ہے اس کے اندر اور میں بڑی دعائیں
ریاض میں ایک تسجیلات ہے منہاج السنہ کے نام سے، انہوں نے کیسٹ نکالی ہے علماء کے جماعت و تبلیغ کے بارے میں جتنے فتوے ہیں وہ اس کیسٹ میں انہوں نے ریکارڈ کر کے شیخ البانی کے، شیخ ابن باز کے، ابتدا میں شیخ ابن باز نے ان کے ساتھ نکلنے کی اجازت دی ہے، ان کی تعریف کی ہے، لیکن جب شیخ ابن باز تک معاملہ پہنچا، کیونکہ معاملہ تو وہی ہے نا کہ ان کا تو سارا گند جو ہے وہ اردو میں ہے، عربی میں تو ہے نہیں، جب شیخ ابن باز کو بتایا گیا، پہنچایا گیا کہ ان کی عقیدوں، ان کی کتابوں میں یہ یہ کفری عقیدے ہیں، تو ہمارے پاس جو وہ کیسٹ ہے ریاض کی اس تسجیلات سے جاری ہوئی ہوئی، اس کے اندر باقاعدہ شیخ کا فتویٰ ہے، شیخ پوچھتے ہیں کیا انعام الحسن حی ہے، زندہ ہے؟ کہا گیا ہاں زندہ ہے، کہا ان کے ساتھ نہ نکلو، کیونکہ شیخ نے ان کو جو خطوط لکھے اس میں یہ بھی، انعام الحسن آیا مکے میں اور شیخ سے اس کی ملاقات ہوئی شیخ ابن باز کی، اور شیخ ابن باز نے اسے کہا کہ تمہاری کتابوں کے اندر یہ یہ گند ہے، انہوں نے وعدہ کیا ہم اس کو نکال دیں گے، پھر شیخ نے آخری فتویٰ جو دیا کہ اتنا عرصہ گزرنے کے باوجود وہ کتابیں ویسی کی ویسی ہیں اور نیا ایڈیشن نہیں آیا، اس شرکیہ واقعات کو نہیں نکالا گیا، لہذا ان کے ساتھ نکلنا جائز نہیں ہے، یہ شیخ ابن باز کی زندگی کے آخری فتویٰ میں سے ہے، ہمارے پاس موجود ہے اس کی کیسٹ عربی زبان میں، اور شیخ کی باقاعدہ آواز ہے لا تخرج معه، نہ نکلو ان کے ساتھ. نحمده نصلي على رسوله الكريم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. امتوں کی بربادی کا سبب شرک اکبر ہے، جب انسان اللہ عز و جل کے ساتھ کسی اور کو شریک کرتا ہے تو اللہ عز و جل کی طرف سے رحمت کا ہاتھ ان لوگوں پہ سے اٹھا لیا جاتا ہے، نہ ان کے لیے امن ہے، نہ ان کے لیے سکون ہے، نہ ان کے لیے ہدایت ہے. امن، سکون، ہدایت، یہ تمام چیزیں پنہاں ہیں لا الہ الا اللہ کی دعوت کو قبول کرنے میں. الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون. جب لا الہ الا اللہ کہنے کے بعد پھر اللہ عز و جل کے ساتھ اس کی ذات میں، اس کی صفات میں، اس کی عبادت میں کسی اور کو شریک نہ کیا جائے، اولئک لہم الامن، امن بھی ان کے لیے ہے، ہدایت بھی ان کے لیے ہے. اور اگر آپ امت اسلام پر نگاہ دوڑائیں، آج مسلمانوں کی اکثریت اسی توحید سے خالی ہے، کوئی اللہ کی ذات میں شرک کرتا ہے، کوئی اللہ کی عبادت میں شرک کرتا ہے، کوئی اللہ کی صفات میں شرک کرتا ہے. اور قرآن حکیم کا فیصلہ ہے کہ اللہ عز و جل نے وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ، اپنے نبی پر وحی کی، پچھلے انبیاء پر وحی کی، کہ اگر تم نے شرک کیا تو تمہاری ساری عبادتیں برباد ہو جائیں گی، تم ہمیشہ کے لیے خسارہ پانے والوں میں شامل ہو جاؤ گے. یہ کیوں کہا گیا؟ تاکہ دنیا والوں کی آنکھیں کھل جائیں، قانون کی بالادستی سمجھ آ جائے کہ یہ جرم اتنا بڑا ہے، کوئی بھی کرے، کوئی بھی کرے، اگر اس جرم کے اندر انبیاء بھی شامل ہو جائیں تو مالک کہتا ہے شرک کرنے کی بنیاد پر میں انبیاء کے اعمال بھی برباد کر دوں گا. یہی بیماری کثرت سے پھیل رہی ہے. تذکرۃ الرشید کتاب کا ہم نے ذکر شروع کیا ہوا ہے، اور اس کتاب کے اندر جو بہت بڑے علامہ کی کتاب ہے، عالم کی کتاب ہے، قدم قدم پر، جگہ جگہ پر آپ کو جو چیز ملے گی وہ اللہ کی عبادت، اللہ کی ذات، اللہ کی صفات میں غیر اللہ کو شریک بنانا. یہ ہمارے سامنے صفحہ 38 ہے، جلد 2 ہے. کہتے ہیں کہ حضرت پردہ نشین عورتیں امام ربانی کو اپنے اپنے گھروں پر بلا کر سلسلہ بیعت میں داخل ہوتی. اب پردہ دار عورتوں اپنے گھروں میں بلا رہی ہیں پیر صاحب کو، اور پیر صاحب ان کی بیعت لے رہے ہیں. اس بیعت کا قرآن و حدیث کے اندر کیا ثبوت ہے؟ بیعت تو صرف خلیفہ وقت کی ہے، یا ایمان لاتے ہوئے اہل ایمان اپنے نبی کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں، یا جہاد کی بیعت کی جاتی ہے. یہ سلسلہ صوفیہ کی بیعت جو نہ کتاب اللہ سے ثابت ہے اور نہ حدیث رسول سے ثابت ہے،
بات کی اختراع، بات کی بدعت ہے۔ اب عورتیں حضرت کو بلا رہی ہیں، ان کے گھر جا رہے ہیں، اور چلتے چلتے کہتے ہیں ان کی کمر میں درد ہو گیا، مگر آپ نے کسی سے نہیں کہا، انکار نہیں کیا۔ مرید کہتا ہے مجھے بڑا افسوس ہوا کہ حضرت اتنے تھک چکے ہیں، لیکن یہ ابھی میرے دل کے اندر ہی بات تھی کہ حضرت میرے وسوسے پر مطلع ہو جاتے ہیں، انہیں پتہ لگ جاتا ہے اس کے دل میں کیا آیا ہے۔ تو فوراً کہتے ہیں کہ دہلی میں عبد القادر کی خدمت میں ایک بڑھیا کسی کام کو آئی، شاہ صاحب نے اس کو جواب دے دیا کہ اس وقت موقع نہیں ہے۔ بیچاری بڑھیا کہنے لگی، لمبا سانس بھر کر، اے اللہ تجھ تک تو رسائی نہیں ہے، اور جن کے در تک رسائی ہے وہ میری طرف توجہ نہیں کر رہے، میری بات نہیں سن رہے، کروں تو کیا کروں۔ بڑھیا کا اتنا کہنا تھا، شاہ صاحب کی حالت بدل گئی، اور جو کچھ نعمتیں ان کو ولایت کی مل چکی تھی وہ ساری چھن گئیں۔ اب شاہ صاحب روتے پھر رہے ہیں، بڑھیا کو تلاش کیا اور اس سے درخواست کی، اس سے اپنا قصور معاف کروایا، معافی مانگی، پھر وہ ساری ولایت کی نعمتیں دوبارہ ملی۔ اب پہلی بات کہ مرید کے دل میں یہ تصور آیا کہ حضرت نے اتنے چکر لگا لیے، اتنے کوٹھوں پہ چلے گئے، اب تھک گئے، کمر میں درد ہو گیا، یہ دل کا خیال ہے، اور دلوں کا خیال جاننے والا ایک اللہ ہے، علیم بذات الصدور، جو سینے میں ہے ابھی زبان پر نہ آئے، زبان کی نوک سے ادا نہ ہو، اور اللہ سینے میں ہی اس کو جان لے، وہ صرف ایک اللہ عز و جل ہے۔ اللہ کے علاوہ یہ اتھارٹی، یہ علم، یہ قدرت نبی کو بھی نہیں ہے۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ظالم آئے اور آ کر 70 قاری مانگے، قرا مانگے کہ ہم مسلمان ہو گئے، اپنے قبیلے کو مسلمان کرنا چاہتے ہیں، ہماری مدد کیجئے، کچھ علماء بھیجئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 70 قاری بھیجے، ان سب کو لے جا کر بئر مونا پر شہید کر دیا گیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کئی دن تک ان کے لیے بد دعائیں کر رہے ہیں۔ اب سوچئے، ان کے دل کے اندر تو یہ تھا کہ ہم نے ان کو مارنا ہے، وہ تو منافق تھے، جھوٹ بول کر آئے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی دل کی بات کو کیوں نہ پہچان سکے۔ نمبر ایک، یہودیہ آئی، زہریلا کھانا دیا، خیبر کی جنگ، خیبر کا موقع، اب اس کے دل میں ہے کہ میں رسول کو زہر والا گوشت دوں گی، یہ کھا کے مر جائے گا، اللہ کے نبی اس کی دل کی بات کو کیوں نہ جانے۔ منافقین آئے، حضرت عائشہ پر تہمت لگائی، اب اللہ کے نبی اس کے دل کو کیوں نہ جانے کہ یہ منافق ہے، دل میں کچھ اور ہے۔ نہیں، دل کے وسوسوں کو جاننے والا صرف ایک اللہ ہے، عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا، یہ علم غیب صرف اللہ کی صفت ہے، اللہ کے علاوہ کسی کو غیب کی بات نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دو صحابی کسی جھگڑے کے اندر اپنی بات لے کر آئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہو سکتا ہے کہ ایک دوسرے پر زیادہ دلائل دے کر چرب زبانی سے وہ چیز اپنے حق میں ثابت کر دے، اور میں اس کے دلائل سن کر اس کے لیے فیصلہ دے دوں، لیکن سنو، اگر اس نے اپنے بھائی کا حق ناجائز مارا، وہ مجھ سے مال نہیں لے کر جائے گا، جہنم کی آگ لے کر جائے گا۔ اللہ کے نبی کیا فرما رہے، میں تو تمہاری باتیں سن کر فیصلہ کروں گا۔ یہ دلوں کی وسوسوں پر اطلاع ہو جانا، حضرت کو پتہ لگ جانا کہ مرید کے دل میں کیا آیا ہے، اگر یہ دین اور ایمان ہے، اگر یہ علم ہے، تو یہ علم رسول اللہ کو کیوں نہ تھا؟ نہیں، یہ اللہ کی صفت ہے، اللہ اپنے بندوں کے دلوں کے حالات کو جانتا ہے، اور علم غیب اور کسی کے پاس نہیں۔ پھر اس بڑھیا کا یہ کہنا کہ تجھ تک تو رسائی نہیں، یعنی نعوذ باللہ، اللہ کے دروازے بند ہیں جس میں صرف خاص لوگ جا سکتے ہیں، عوام کی اللہ نہیں سنتا، یہ عقیدہ گمراہی کا عقیدہ، اور یہی شرک تھا کفار مکہ کا۔ وہ کہتے تھے، ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا، ہم جو اپنے پیروں لات منات عزا کے پاس آتے ہیں صرف اس لیے آتے ہیں، ہماری سنتا نہیں ہے، ان کی موڑتا نہیں ہے، ہماری ان کے آگے، ان کی اللہ کے آگے، یہ ہمیں اللہ کے قریب کرتے ہیں، یہ سفارشی اور وسیلے ہیں، اللہ ڈائریکٹ نہیں سنتا۔ حالانکہ اللہ عز و جل فرماتا ہے، وقال ربکم، کہا تمہارے رب نے، ادعونی، مجھے پکارو، صرف مولوی پکارے، صرف پیر پکارے، صرف ولی پکارے، کہا نہیں، ادعونی، سارے کے سارے مل کر پکارو، استجب لکم، سب کی پکار سننے والا اللہ ہے۔ یہ عقیدہ کتاب و سنت کا دشمن عقیدہ ہے کہ اللہ نے کچھ لوگ مقرر کیے ہیں، کچھ پیر اور فقیر ہیں جن کی اللہ تک رسائی ہے، عوام کی ان پیروں تک رسائی ہے، یہ اصل میں اللہ کی مخلوق کو اللہ سے دور کرنے کا ذریعہ ہے۔ مگر نہ اللہ عز و جل ایسا سمیع، ایسا علیم،
کہ نبی جا رہے ہیں, سلیمان علیہ السلام ہے, پانی کا سوال کرنا ہے, اور ایک چیونٹی نبی سے پہلے سوال کر لیتی ہے, اور نبی اپنے ساتھیوں سے کہتے ہیں چلو واپس. ساتھی کہتے ہیں پانی کے لیے آئے تھے, سوال تو کرو. کہا تم سے پہلے چیونٹی نے مانگ لیا ہے, اور چیونٹی کے رب نے نبی سے پہلے اس کی سن لی. یہ عقیدہ کہ بڑھیا کہہ رہی ہے اللہ تیرے در تک تو رسائی نہیں, جن کے در تک رسائی ہے وہ میری سنتے نہیں, یہ عقیدہ کتاب اللہ کا دشمن, حدیث رسول کا دشمن. اللہ عز و جل کی تو شان یہ ہے, وہ کہتا ہے یا عبادی کلکم ضال الا من ہدیت, تم سارے گمراہ ہو سوائے اس کے جس کو میں ہدایت دے دوں. تو ہدایت کا سوال مجھ سے کرو. مالک تو کہتا ہے مانگو, چل کر آؤ, ایک بالش آؤ میں بازو آؤں گا, چل کر آؤ میں دوڑ کر آؤں گا, انسانوں میں یاد کرو میں فرشتوں میں یاد کروں گا, تم میرا ذکر کرو تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا. تو عوام کو یہ عقیدہ دینا کہ نہیں, اللہ عز و جل ہر بندے کی نہیں سنتا, خاص لوگ ہیں جن کی مالک سنتا ہے, یہ عقیدہ نہ کتاب اللہ سے ثابت ہے اور نہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. بلکہ وہ مالک کہتا ہے مجھے پکارو, تم پکارو گے, پکارنا تمہارے ذمے, عطا کرنا اللہ کے ذمے. صفحہ 64 پر فرماتے ہیں کہ حضرت نے فتویٰ دیا دیسی کوا حلال ہے. اس پر جو حلال نے بہت شور مچایا. اب دیسی کوا حلال, یہ حضرت کا فتویٰ ہے, صفحہ 64 ہے, تذکرۃ الرشید ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, جو پرندہ پنجے سے پکڑ کر کھاتا ہے وہ حرام ہے, کوا دیسی ہو یا فارمی ہو. کوا پنجے سے پکڑ کر چونچ سے کھاتا ہے, پنجے سے پکڑتا ہے چونچ سے کھاتا ہے, جو پرندہ پنجے سے پکڑ کر کھائے وہ حرام ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے اندر. جو پرندہ وہ طوطا ہو وہ کوا ہو, یہ پنجے سے پکڑتا ہے, اور اللہ کے نبی نے فرمایا جو پرندہ چگ کر کھائے وہ حلال ہے اور جو پنجے سے پکڑ کر کھائے وہ حرام ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث دو ٹوک اس مسئلے کو واضح کر رہی, لیکن حضرت نے پھر اللہ ہی جانتا ہے کس بنیاد پر فتویٰ دیا کہ دیسی کوا حلال ہے. صفحہ 72 پر لکھتے ہیں, ایک مرتبہ جب کہ حضرت عشاء کی نماز کے بعد پلنگ پر لیٹ گئے تو مولوی یحییٰ صاحب پاؤں دبانے کے لیے کھڑے ہو گئے. حضرت نے فرمایا میاں کیوں شرمندہ کرتے ہو, تم ایسے کام کرتے ہو تو بہت شرم آتی ہے. تو مولوی یحییٰ صاحب بولے حضرت ایک خادم تھا مولوی اسماعیل کا, جب ان کا انتقال ہوا تو کسی نے اس کو خواب میں دیکھا کہ سارے بدن میں آگ لگی ہوئی اور ہتیلیاں سلامت ہیں, ہاتھوں پہ کچھ نہیں. اس سے پوچھا بھائی کیا حال ہے, کہنے لگا اپنے گناہوں کی سزا مل رہی ہے, سارا بدن تکلیف میں ہے, لیکن یہ ہاتھ حضرت والا کے پاؤں دبایا کرتا تھا اس لیے حکم ہوا کہ ان میں آگ لگاتے ہوئے حرم شرم آتی ہے. چونکہ انہوں نے پیر صاحب کے پاؤں چھوئے تھے, یہ ہے شخصیت پرستی کہ پیروں کو اٹھا کر اتنا بلند کر دینا کہ وہ رسول اللہ کے مقام سے بھی آگے بڑھ جائیں. یہ تو پیر کے پاؤں دبانے کی وجہ سے اللہ نے اعلان کیا کہ مجھے ان ہاتھوں کو جلاتے ہوئے شرم آتی ہے, کیونکہ یہ اپنے پیر کو دبایا کرتے تھے. جب رئیس المنافقین کی موت واقع ہوئی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا کرتا اس کو پہنا دیا, اپنا کرتا پہنایا, اس کے منہ میں اپنا لعاب ڈالا, اس کے لیے مغفرت کی دعائیں کی, جنازہ پڑھا. یہاں تو صرف پیر کے پاؤں چھونے سے ہاتھ بچ گئے آگ سے, اور یہاں رسول اللہ نے اپنی قمیض پہنائی, اپنا لعاب ڈالا, نماز جنازہ پڑھی, مغفرت کا سوال کیا. مالک نے کہا ایک مرتبہ نہیں, اگر تو 70 مرتبہ بھی سوال کرے گا میں نے پھر بھی معاف نہیں کرنا. جو کرامت, جو کمال حضرت کے پاؤں دبانے کی وجہ سے جہنم کی آگ سے دور کر لیتے ہیں, وہ کمال, وہ شرف رسول اللہ کی قمیض میں نہیں, وہ تو اللہ کے نبی کے جسم سے لگتا تھا. بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب یہ آیت اتری, اپنے عزیز و اقارب کو ڈرائیے آپ پہاڑی پہ چڑھے, حضرت عباس کو بلایا, قریشیوں کو مخاطب کیا, اپنی بھوپی صفیہ سے کلام کیا, حضرت فاطمہ سے کہا اے فاطمہ خذی من مالی ما شئتی لا اغنی عنک من اللہ شیئا, اے فاطمہ عمل کر لینا, اگر اللہ نے پکڑ لیا میں نہیں چھڑا سکوں گا. پھوپھی صفیہ عمل کر لینا, چچا عباس عمل کر لینا, اللہ نے پکڑ لیا تو میں تمہیں کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکوں گا, اللہ کی پکڑ کا میرے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا. صرف بابا جی کے پاؤں چھونے سے, صرف حضرت کے قدموں کو ہاتھ لگانے سے جہنم کی آگ سے نجات ہو گئی, اور یہاں فاطمہ رسول اللہ کی گود میں کھیلی ہے اور اس کو کہہ رہے ہیں اس لیے تو نہیں بچے گی,
کہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی ہے، بلکہ عمل کرنا عمل کی بنیاد پہ بچے گی، اور اگر اللہ نے پکڑ لیا تو میں باپ ہونے کی وجہ سے تیرا رسول تجھے نہیں چھڑا سکے گا۔ سوا 86 پر لکھتے ہیں، اسی طرح خدا کی بڑی مخلوق حکیم الامت کے ہاتھ پر بیعت ہونے کے لیے طلبگار ہوتی، لیکن شیخ کی باطنی حداقت باطنی طاقت اس کے روحانی مرض کو لا علاج پا کر ہمیشہ انکار کر دیتی۔ مرید آتا کہ حضرت مجھے بیعت کر لو، حضرت باطنی قوتوں سے باطنی طاقتوں سے اس کے اندر کی بیماریوں کو دیکھ لیتے کہ یہ بیماری ٹھیک ہونے والی نہیں۔ ڈاکٹر تو الٹرا ساؤنڈ کر کے دیکھتا ہے نا، یا تھرمامیٹر لگا کر دیکھتا ہے اس کو بخار ہے، یہ بخار ٹوٹنے والا نہیں، اور یہ حضرت صرف باطنی قوتوں سے دیکھ لیتے اور کہتے کہ یہ لا علاج ہے، میں اس کی بیعت نہیں لیتا۔ اب یہ باطنی طاقت غیر کے دل کے حالات کو کیسے جانتی ہے؟ قرآن حکیم بیان فرماتا ہے، هو اللہ الذی لا الہ الا ہو، اللہ الہ ہے، اس کے علاوہ کوئی الہ نہیں، عالم الغیب والشہادہ، هو الرحمن الرحیم، وہ عالم الغیب ہے، غیب کی ساری باتیں اللہ کے پاس ہیں، اللہ کے علاوہ غیب کوئی نہیں جانتا۔ اب حدیث ہمیں بتاتی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ لوگ مسلمان ہونے کے لیے آئے، مسلمان ہوئے، کچھ عرصے کے بعد مرتد ہو گئے، بلکہ ایک عیسائی مسلمان ہوا پھر مرتد ہوا، اور پھر اپنے علاقے میں گیا اور جا کر کہنے لگا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو میں لکھ کر دیتا تھا نا، وہی لوگوں کو سنا دیتے تھے، انہیں نہیں پتا کیا وہی ہے، بس میرے ہاتھ کی لکھی ہوئی باتیں بتاتے تھے۔ ابھی اللہ کے نبی کی توہین نہیں، لیکن اللہ کے نبی نے بیعت کرتے ہوئے اس کو مسلمان کرتے ہوئے کیوں نہیں پہچان لیا کہ اس کے دل کی جو بیماری ہے وہ بڑی خطرناک ہے، اور یہ 2-4 مہینے کے بعد دوبارہ کافر ہو جائے گا، آپ نے کیوں مسلمان کر لیا؟ وہ علم غیب جو رسول اللہ کے لیے نہیں ہے، ہم نے اپنے پیروں اور فقیروں کو اتنا بلند کیا، اپنے مولویوں کو اتنا پڑھایا کہ رسول سے بھی آگے پہنچا دیا، اللہ کے نبی نے تو کئی لوگوں کو کلمہ پڑھایا، بیعت لی، اور وہ پھر کچھ عرصے کے بعد مرتد ہو گئے، کافر ہو گئے، منکر ہو گئے، دوبارہ پھر گئے اپنے مذہب پر۔ لیکن حضرت جو بیعت لینے کے لیے آتا، فوراً اس کے دل میں جھانک کر اندازہ کر لیتے کہ اس کی جو بیماریاں ہیں وہ اتنی زیادہ ہیں کہ اس کی اصلاح نہیں ہو سکتی، لہذا اس سے بیعت ہی نہ لی جائے۔ یہ علم غیب ہے جو اللہ کی صفت ہے، ہم نے اس صفت کے اندر کسی نے رسول اللہ کو شریک کر دیا، کسی نے اپنے پیروں اور فقیروں کو شریک کر دیا۔ 97 پر لکھتے ہیں، یہی علم غیب کا عجیب قصہ، کہتے ہیں ایک دن دو شخص خانقاہ میں آئے، حضرت سے مصافحہ کر کے بیٹھ گئے، آپ نے فرمایا کون؟ انہوں نے کہا ہم آپ کے مرید ہیں۔ آپ نے بے ساختہ فرمایا تم میرے مرید نہیں، حالانکہ خود کہتے ہیں کہ ہزاروں لوگوں نے حضرت کے ہاتھ پہ بیعت کی، اب ہزاروں لوگوں میں سے کیسے پہچان لیا یہ دو میرے مرید نہیں؟ کہا نہیں تم میرے مرید نہیں۔ انہوں نے بار بار کہا حضرت آپ کو یاد نہیں رہا ہم آپ کے مرید ہیں؟ کہا نہیں تم میرے مرید نہیں، اور یہاں سے چلے جاؤ۔ حجرے سے باہر گئے، مولوی کفایت اللہ کے پاس بیٹھے، ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگے، اسی اثنا میں کہنے لگے مولوی صاحب یہاں کھانا بھی ملے گا یا نہیں؟ ہم نے تو کھانا کھانے کے چکر میں یہ ڈھونگ رچایا کہ آپ کے حضرت مرید ہیں، لیکن حضرت پہچان گئے۔ اب ہزاروں مریدوں کے اندر سے دو کو کیسے پہچان لیا؟ یہ علم غیب کا دعویٰ ہے۔ اسی سے نیچے والا صفحہ لکھتے ہیں، فرماتے ہیں کہ ایک شخص آیا اور کہنے لگا حضرت میں بیعت کرنا چاہتا ہوں، رویا دھویا، بڑی دور سے آیا ہوں، اور آپ نے کہا نہیں میں تجھے کبھی مرید نہیں کروں گا، تو بھاگ جا یہاں سے، لوگوں سے کہا اس کا سوال اٹھا کے باہر پھینک دو۔ اس نے سفارش کے لیے کسی اور کو کہا، وہ سفارش کرنے کے لیے آئے تو حضرت نے اس کو بھی ڈانٹ دیا۔ ایک دن گزر گئے، دو دن گزر گئے، تین دن گزر گئے، اور حضرت بار بار کہتے ہیں اس کو بھگا دو۔ چھوٹے مرید نے اپنے گھر رکھا ہوا ہے کہ تاکہ جب حضرت کا غصہ ٹھنڈا ہوگا تو پھر میں سفارش کر کے اس کو مرید بنوا دوں گا۔ ایک دن کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا رات کو وہ میرے پاس آیا، میں نے باتوں میں لگا لیا، ساری رات وہ جاگتا رہا، جب فجر سے پہلے سویا اور بڑی گہری نیند سویا تو میں نے اس کے سامان کی تلاشی لی، تو جو اس کے اندر ایک کتاب تھی اس کو کھولا تو اس سے ثابت ہوا یہ بندہ کفار کا جاسوس تھا۔ اب وہ جاسوس ہے، باہر کا آیا وہ آدمی ہے، مسلمانوں کا روپ دھار کے آیا ہے، لیکن حضرت کے باطنی علم میں، حضرت کے علم غیب نے پہلے ہی پہچان لیا کہ یہ بندہ دشمن ہے، اس کی بیعت نہیں لینی۔ ہم یہی عرض کرتے ہیں کہ یہ علم غیب کی صفت اللہ کا خاصہ ہے، اللہ کی صفت ہے جس میں انبیاء بھی شریک نہیں ہیں، وگرنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کتنے واقعات ہیں، بے بہا واقعات ہیں، آپ کو نہیں پتہ لگتا۔ یہودی آ کر سوال کرتے ہیں روح کیا ہے، 3 سوال آپ سے کرتے ہیں، آپ کہتے ہیں کل جواب دوں گا،
جس باطن علم سے یہ پیر اور فقیر غیب کی باتیں جان لیتے ہیں اللہ کے نبی نے کیوں نہیں پہچانی؟ کل آئی گزر گئی کوئی جواب نہیں. اللہ کے نبی تو اس لیے کہا تھا نا کہ وہی آ جائے گی میں جواب دے دوں گا. ایک دن گزر گیا, دو دن گزر گئے, دنوں پہ دن گزر رہے ہیں, یہودی مذاق کر رہے ہیں یہ نبی بنا پھرتا تھا, ہم نے سوال کیا جواب ہی نہیں ہے. آخر اللہ کی طرف سے وہی آئی اور اللہ نے کہا تو نے یہ کیوں کہا کل جواب دوں گا, یہ کیوں نہیں کہا کہ انشاءاللہ. وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا, کبھی بھی کسی کام کے لیے نہ کہو کہ میں کل کروں گا, بلکہ یہ کہو انشاءاللہ, اللہ چاہے گا تو کروں گا, اللہ نہیں چاہے گا تو نہیں کر سکتا. مشیت اللہ کی, علم غیب اللہ کے پاس. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خاصہ نہیں حاصل, لیکن ہم نے اپنے پیروں اور فقیروں کو, اپنے صوفیوں کو وہ مقام دیا ہے کہ وہ آنے والے کو دور سے اس کے دل کے حالات کو جان لیتے ہیں, یہ میرا مرید ہے یا نہیں, یہ جاسوس ہے, یہ دشمن ہے, یہ کون ہے, اور فوراً اس کے دل کو دیکھ کر اسے بھگا دیتے ہیں. یہی وہ بیماری ہے, یہی وہ شرک ہے جس کی وجہ سے آج امت اسلام در در پہ مار کھا رہی, اور جب تک یہ شرک رہے گا, جب تک اللہ کی صفات اور عبادت میں غیر اللہ کو شریک بنایا جائے گا, ان کو امت اپنا بڑا سمجھتا رہے گی, یہ امت ذلیل ہوتی رہے گی. صفحہ 94 پہ فرماتے ہیں, حالانکہ نا اہل کو علم پڑھانے کی ممانعت خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمائی کہ جو اہل نہیں اس کو پڑھانا گویا خنزیر کے گلے میں جوتیوں کا ہار پہنانا ہے, خصوصاً علم باطنی جو سب سے افضل علم ہے, اس کو عام کر دینا اور ہر کسی کو اس کی تمیز اٹھا دینا, ہر کسی کو اس کی تعلیم دینا, یہ تو بالکل شریعت کے خلاف ہے. اب وہ کون سی حدیث ہے جس میں اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کو علم نہ پہنچاؤ؟ اللہ کے نبی نے فرمایا من کذب علی متعمدا, جس نے جان بوجھ کر مجھ پہ جھوٹ باندھا, جس نے جان بوجھ کر مجھ پہ جھوٹ باندھا, وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. علم کے بارے میں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, اللہ اس کے چہرے کو منور کرے, جو میری حدیث سنے, یاد کرے, اسے آگے پہنچائے. آپ نے تو فرمایا بلغوا عنی ولو آیا, ایک آیت بھی اگر تمہیں پتہ لگ جائے, ایک مسئلہ سمجھ آ جائے, ایک حدیث پتہ لگ جائے, اس حدیث کو آگے پہنچا دو, اس علم کو آگے پہنچا دو. لیکن یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹ باندھا جا رہا کہ اللہ کے نبی نے منع کر دیا کہ ہر کسی کو علم نہ سکھاؤ. اور پھر علم باطنی, وہ تصوف کا علم جو خانقاہوں میں, چلوں میں, قبروں پہ بیٹھ کر چلے کر کے سمجھ آتا ہے, وہ علم جو نہ قرآن میں ہے نہ حدیث رسول میں ہے, بلکہ وہ علم صوفیہ کا, یونان کا فلسفہ, ہندوؤں سے چلا ہوا. ہندو کہتے ہیں نا پھینک کنکر نکلے شنکر, ہر کنکر میں شنکر, ہر پتھر میں اللہ. ہمارے کہتے ہیں ادھر بھی تو ادھر بھی تو, جدھر دیکھو تو ہی تو. ہندوؤں کے ہاں ہر پتھر میں اللہ ہے, صوفیوں کے ہاں ہر چیز میں اللہ ہے. آپ نے سنی ہوگی انڈیا پاکستان میں قوالی, دھما دھم مسکل اندر علی دم دم کے اندر, دھما دھم مسکل اندر اللہ دم دم کے اندر, ہر روح میں اللہ, ہر چیز میں اللہ. وہ مسرت فتح علی خان خبیث مر گیا, اس کی قوالی بڑی مشہور ہے. وہ کہتا ہے ادھر بھی تو ادھر بھی تو, مسجد میں تو, مندر میں تو, میں خانے میں تو, جدھر دیکھو تو ہی تو, ہر جگہ پہ تو. یہ وہ علم باطنی, یہ وہ تصوف کا علم ہے کہ ہر چیز میں اللہ ہے اور ہر جگہ پہ اللہ ہے. یہ علم تو بذات خود کفر کا علم ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی آئے ایک لونڈیا کو لے کر, کہا اس کا امتحان لو, میں اس کو آزاد کرنا چاہتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی سوال کیا, پہلا سوال. دو سوال کیے, پہلا سوال عین اللہ, اللہ کہاں ہے؟ یہ تصوف والے تو کہتے ہیں ہر جگہ پہ ہیں, ادھر بھی ہے ادھر بھی ہے, مسجد میں ہے, مندر میں ہے, میخانے میں ہے, اور آپ پوچھتے ہیں اس لونڈیا سے این اللہ, اللہ کہاں ہے؟ فاشارت الی السماء, اس نے انگلی آسمان کی طرف اٹھائی کہ اللہ ہر جگہ پہ نہیں ہے, اللہ اپنے عرش پر مستوی ہے. کہا میں کون ہوں؟ کہا اس کا بھیجا ہوا رسول ہے. بس دوست, آپ نے فرمایا اس کو آزاد کر دے, انہا مؤمنہ, یہ تو مومنہ ہے, یہ مومنہ ہے, یہ اللہ کی توحید کا علم ہے, یہ اللہ کی معرفت کا علم ہے اور تصوف کا علم, ہر چیز میں اللہ کو مانتا ہے. مولوی زکریا فضائل صدقات میں لکھتے ہیں اللہ جو تو ہے وہ میں ہوں, جو میں ہوں وہ تو ہے. یہ شرک کا عقیدہ ہے, یہ کفر کا عقیدہ ہے. ابن عربی کہتا ہے العبد رب والرب عبد یا لیت شعری من المکلم, بندہ اللہ ہے اللہ بندہ ہے, مجھے نہیں پتا شریعت کس کے لیے آئی ہے. یہ خالق اور مخلوق میں فرق ختم کرنا یہ تو کفر ہے. وہ اللہ ہے, ہم عبداللہ ہیں, وہ خالق ہے ہم مخلوق ہیں, وہ رازق ہے ہم مرزوق ہیں, وہ کھلاتا ہے تو ہم کھاتے ہیں, وہ پلاتا ہے تو ہم پیتے ہیں, وہ پہناتا ہے تو ہم پہنتے ہیں.
وہ نہ پہنائے وہ نہ کھلائے, تو مالک اعلان کرتا ہے انتم الفقراء الی اللہ, تم سارے منگتے ہو, غنی کرنے والا اپنے عرش پر مستوی ہے. یہاں اس کفریہ علم کے بارے میں, باطنی علم کے بارے میں کہتے ہیں, اس کو کسی کو نہیں سمجھانا چاہیے. حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, اگر یہ علم ہے تو آپ نے فرمایا بلغوا عنی ولو آیا, حجت الوداع کے موقع پر فرمایا جو سن رہے ہیں وہ ان تک پہنچا دیں جو یہاں پر موجود نہیں ہیں, کیونکہ ہو سکتا ہے جو غائب ہیں ان تک میری حدیث پہنچے, وہ سننے والوں سے زیادہ یاد کرنے والے. صفحہ 95 پر فرماتے ہیں مولوی نظر محمد خان صاحب, کہتے ہیں کہ میری اہلیہ میری بیوی جس وقت حضرت رشید احمد کی بیعت ہوئی تو مجھے طبی طور پہ غیرت زیادہ تھی, اس لیے عورت کا باہر آنا کسی اجنبی مرد کی آواز سننا بھی گوارا نہ تھا. اس وقت بھی یہ وسوسہ, وہی علم غیب کی بات ذرا توجہ کیجئے, اس وقت بھی یہ وسوسہ ذہن میں آیا کہ حضرت میری اہلیہ کی آواز سنیں گے, مگر یہ حضرت کی کرامت کے کشف کے ذریعے میرے دل کا وسوسہ دریافت کر لیا. انہوں نے فوراً دریافت کر لیا کہ اس کے دل میں کیا آیا, اور مجھے کہنے لگے کہ تم اس مکان کے دروازے پر بیٹھ جاؤ, لڑکی سے عورت سے کہو اندر بیٹھی رہے, اور جو میں کہوں اپنے دل ہی دل میں کہتی رہے, اتنی زور سے آواز نہ لگائے کہ اس کی آواز میرے کانوں تک آئے. اب وہ کون سی بلا ہے جس کے ذریعے پیر مرید کے دل کی کیفیت کو جان لیتا ہے؟ وہ تو خالص ایک اللہ ہے جو اعلان کرتا ہے کہ اللہ دلوں کی باتوں کو جاننے والا ہے, اللہ کے علاوہ دلوں کی بات اور کوئی نہیں جانتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بیوی کے گھر بیٹھتے, وہ آپ کو شہد پلا دیا کرتی, آپ کچھ دیر وہاں بیٹھ جاتے, باقی بیویوں نے بیٹھ کے پلان کیا کہ یہ وہاں زیادہ بیٹھتے ہیں, کیسے روکا جائے. کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بدبو سے نفرت ہے, جب آئیں تو سب کہیں کہ آپ کے منہ سے بو آ رہی ہے. آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے, آپ کی بیوی نے کہا آپ کے منہ سے بدبو آ رہی ہے, آپ نے کہا میں نے کوئی ایسی چیز نہیں کھائی, شہد کھایا ہے, آئندہ نہیں کھاؤں گا. اب دل میں تو یہ بات نہیں ہے, جو آپ کی بیوی یہ کہہ رہی ہے کہ آپ کے منہ سے بدبو آ رہی ہے, آپ اس بیوی کے دل میں یہ نہیں ہے, دل میں تو کوئی اور بات ہے. یہ پیر اپنے مرید کے دل کے وسوسوں کو جان لیتے ہیں, رسول اللہ اپنی بیوی کے دل کے وسوسوں کو کیوں نہ جانے؟ بلکہ بیوی سوال کرتی ہے من انباک ھذا من اخبرک ھذا, تجھے کس نے خبر دی, یہ بات آپ تک کیسے پہنچی؟ فرمایا مجھے علیم اور خبیر نے اس بات کی خبر دی. بیوی کہتی اللہ کے نبی آپ کو کیسے پتا لگا؟ کہا یہ علم یہ خبر یہ بات مجھے اللہ عز و جل نے بتائی. نبی تو مجبور ہے اپنے اللہ کی وحی کے انتظار میں, لیکن یہاں پیروں کو وہ مقام دیا کہ رسول کا مقام بھی پیچھے رہ گیا کہ مرید کے ادھر دل میں آتا ہے, ادھر حضرت فوراً اس کے دل کے وسوسے کو پہچان لیتے. صفحہ 98 پر فرماتے ہیں جب کسی سے بیعت لیتے تو بیعت لیتے ہوئے کہتے کہ میں نے بیعت لی رشید احمد کے ہاتھ پر خاندان چشتیہ نقشبندیہ قادریہ سہروردیہ میں. اس کے بعد بزرگوں نے جو طریقے ذکر اور شغل کے تجویز کیے اسی کی مضبوطی کے لیے کہتے جس کو ہمت ہو وہ کرے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کے 73 فرقے بنیں گے, یہودیوں کے 71 بنے, عیسائیوں کے 72 بنے, میری امت کے 73 بنیں گے, کلہم فی النار, سب جہنم میں جائیں گے, الا ملت واحدہ, ایک جماعت ہوگی جو جنت میں جائے گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فوراً صحابہ نے پوچھا من ہم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ کون سے ہیں جو جنت میں جائیں گے؟ تو آپ نے کیا عجیب قانون دیا. افسوس امت کے اسلام سے آج وہ قانون بھی ہاتھ سے نکل گیا. آپ نے فرمایا ما انا علیہ واصحابی, جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں یہ جنتی ہیں. یہ موٹا سا اصول ہے جنت میں جانے والوں کا, جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں یہ جنتی ہیں. اب سوچئے کیا صحابہ نقشبندی تھے, کیا چشتی تھے, کیا قادری تھے, کیا رضوی تھے, نوری تھے, صوفی تھے, دیوبندی تھے, بریلوی تھے, سنی تھے, شیعہ تھے, کیا تھے؟ صحابہ صرف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکموں کے سامنے سر جھکایا کرتے تھے. ادھر حکم محمد ہے ادھر گردن جھکی. ایک صحابی کے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر ناگواری کے اثرات, وہ صحابی کہتے ہیں کیا بات ہے اللہ کے نبی ناراض ہیں. دوسرے نے کہا تیرے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھی ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مرد کے لیے اس کو حرام قرار دیا, اتار کے فوراً پھینک دی. ساتھیوں نے کہا اٹھا لے تیری بیگم کے تو کام آئے گا, گھر لے جانا. کہا جس چیز کی وجہ سے میرے رسول کے چہرے پہ ناگواری کے اثرات آئے ہیں رب محمد کی قسم میں اپنے گھر میں بھی نہیں لے جاتا. ان صحابہ کا دین کیا تھا؟ جو اللہ کے نبی نے فرما دیا بس. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
مسجد کے ایک دروازے کی طرف اشارہ کر کے فرماتے ہیں کیا ہی اچھا ہو اگر ہم اس دروازے کو عورتوں کے لیے چھوڑ دیں. حکم نہیں دیا کہ تم یہاں سے نہ گزرو, اس کو چھوڑ دو, صرف خواہش کا اظہار کیا کیا ہی اچھا ہو اگر اس دروازے کو عورتوں کے لیے وقف کر دیا جائے. عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں میں ساری زندگی, عورتیں ہوتی یا نہ ہوتی, میں ساری زندگی اس دروازے میں سے دوبارہ داخل نہیں ہوا. کیوں؟ اللہ کے نبی نے فرما دیا. اور جو چیز نبی کے وفات کے بعد پیدا ہوئی وہ چیز دین اسلام کے نام پہ پھیل رہی ہو اسلام نہیں بن سکتی. یہ نقشبندی, یہ چشتی, یہ قادری, یہ رضوی, یہ دیوبندی, یہ بریلوی, کیا رسول اللہ کے صحابہ ایسے تھے؟ یہ فرقے اس وقت موجود تھے. آپ نے فرمایا جنتی وہ ہے جو میرے اور میرے صحابہ کے طریقے پر ہے. اور یہ تمام چیزیں بعد کی خرافات ہیں. اس نے امت کو لڑایا ہے, اس نے امت میں فساد برپا کیا ہے, اس چیز نے امت کو گروہوں کے اندر تقسیم کیا ہے. یہ تمام چیزیں ہلاکت کا دروازہ ہے. جنت میں جانے کا ایک ہی راستہ ہے, ہر مسئلے کے اندر امام کائنات محمد رسول اللہ کو دیکھیں اور پھر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شاگرد و صحابہ کو دیکھیں کہ نبی کی حدیثوں پہ نبی کے صحابہ کیسے عمل کرتے تھے. یہ جنت میں جانے کا راستہ ہے. اس کے علاوہ تمام راستے وہ مختلف شہروں سے ہو کر جائیں, مختلف پیروں سے ہو کر جائیں, اگر وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ نہیں ہے تو اس کے ذریعے جنت نہیں مل سکتی. اللہ کے نبی نے فرما دیا من اطاعنی دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا, جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں گیا اور جس نے مجھے چھوڑ دیا. اب وہ رسول اللہ کو چھوڑ کر پوری دنیا کو پکڑ لے, ساری دنیا کے لوگوں کو پکڑ لے, اگر رسول اللہ کا دامن ہاتھ میں نہیں ہے تو پھر سمجھ لیجئے جنت کی کنجی ہاتھ میں نہیں ہے. صفحہ 120 پہ فرماتے ہیں کہ حضرت کے سائے میں جو مرید پرورش پایا کرتے تھے ان کے دل پر عجیب عجیب واردات طاری ہوتے تھے. کبھی خواب کے اندر روئے صالحہ سے ان کی تسلی کی جاتی, اور کبھی جوش و ولولہ اپنا رنگ جماتا, کسی پر کہکے کی کیفیت طاری ہو جاتی. جب حضرت ان کی تربیت کرتے تو کوئی مرید ایسا ہوتا جو سارے سارا دن کہکا مار کے ہنسا رہتا, اور کوئی جا بجا ہنسنے اور کھلکلانے میں بے بسی اور گریا کی حالت طاری ہوتی, تو پھر وہ آنسو سے اپنے چہرے کو دھوتا رہتا. کوئی رونے لگ جاتا, کوئی ہنسنے لگ جاتا, کسی پہ کوئی کیفیت طاری ہوتی, کسی پہ کوئی کیفیت طاری ہوتی. اب سوال یہ ہے کہ یہ تعلیم کس چیز کی ہے؟ اگر دین اسلام کی تعلیم ہے تو رسول اللہ نے یہ دین سب سے پہلے صحابہ کو سکھایا. کیا کسی صحابی پر یہ کیفیت طاری ہوئی؟ بلکہ صحابہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بیان فرماتے, کوئی مسئلہ بتاتے, کوئی حدیث بتاتے, کوئی بیان آپ کا ہوتا, ہم اپنے سروں کو جھکا کر اللہ کے نبی کے سامنے بیٹھ جاتے اور اتنی غور اور توجہ سے بات کو سنتے کہ گویا ہمارے سروں پر پرندے بیٹھے ہیں, اگر ہم نے سر ہلایا تو وہ پرندے نہ اڑ جائیں. اتنی توجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو سنتے. یہ کون سا دین ہے جہاں پیر اپنے مرید کی تربیت کرتا ہے تو ایک مرید رونے لگ جاتا ہے, ایک کہکا مارنے لگ جاتا ہے, ایک ہنسنے لگ جاتا ہے, کوئی قلابازی کھاتا ہے؟ یہ تبلیغ, یہ تربیت, یہ تعلیم دین کی نہیں تصوف کی ہے. یہ صوفیوں کا راستہ ہے جس کے ذریعے دین اسلام کی شکل کو بگاڑا گیا. وگرنہ اللہ کے نبی کے کسی صحابی پر کبھی نہ نیند کا حملہ, نہ ہنسنے کا حملہ ہوا, نہ رونے کا حملہ ہوا, نہ کوئی کہکے مار رہا تھا, نہ لوٹ پوٹ ہوتا تھا. یہ تعلیم تصوف کی تعلیم ہے, قرآن و حدیث کی تعلیم نہیں. قرآن و حدیث کی تو تعلیم اللہ کی کتاب. عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ ہمیں جب قرآن کی آیات اترتی, میں جب تک پچھلی آئی ہوئی آیات پہ عمل نہ کر لیتا اگلی میں پڑھتا. ادھر قرآن اترتا رہتا, ادھر ہم عمل کرتے رہتے, ادھر قرآن پورا ہوا, ادھر ہمارا عمل بھی پورا ہوا. مسلمانوں کے لیے آئیڈیل صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ ہیں. جو چیز یہاں سے ملتی ہے اس کو لے لیجئے, اور جو یہاں سے نہیں ملتی وہ کوئی پیر کہے, وہ فقیر کہے, وہ مولوی کہے, وہ صوفی کہے, وہ ملہ کہے, اگر وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں نہیں ہے, صحابہ کی تربیت میں نہیں ہے, تو وہ چیز کبھی بھی دین نہیں بن سکتی. اسی بات کو پھر دہراتے ہیں صفحہ 122 پر کہ کچھ آپ کے مرید ایسے جن پہ وجد اور حال کی کیفیت طاری ہوتی. یہ آپ جاؤ نا درباروں پہ جہاں عرس لگے ہوتے ہیں, بڑی بڑی مونچھیں, داڑھی بڑی ہوئی, وجہ طاری ہے, حال طاری ہے, ادھر قوالی ہو رہی ہے, یہ اس کے ساتھ ڈانس کر رہا ہے, ناچ رہا ہے, ناچتے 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 مریدوں پہ حال طاری ہیں اور پھر گر جاتے ہیں اور بے ہوش ہو جاتے ہیں.
کہا مسجد کے فرش پہ گھنٹوں لوٹتے، مستانہ وار چیخیں مارتے، اور بعض دفعہ اتنا چیختے اتنا روتے کہ باقی دیکھنے والے اس کو دیکھ کر رونے لگ جاتے۔ اب یہ کون سی تعلیم ہے؟ اگر یہ رسول اللہ کی تعلیم ہے تو بتائیے کس صحابی پر یہ کیفیت طاری ہوئی، اور اگر نہیں یہ کیفیت صحابہ پر نہیں ہوئی تو ماننا پڑے گا کہ یہ تعلیم رسول اللہ کے دین کی تعلیم نہیں، بلکہ یہ تصوف اور صوفیت کی تعلیم ہے، یہ رہبانیت کی تعلیم ہے، یہ درباروں کی تعلیم ہے جہاں پر میلے ہوتے ہیں، جہاں پر وجد آتے ہیں، جہاں پر حال پڑتا ہے اور انسان حال سے بے حال ہو جاتا ہے۔ ایک شخص نے خط لکھ کر آپ سے بیعت ہوئے، تحریری طور پہ ذکر سیکھے، چند روز میں ان کی یہ کیفیت طاری ہوئی کہ اولیاء کی روحوں سے اس کی ملاقات شروع ہو گئی، پھر یکے بعد دیگرے انبیاء کی روحوں سے ملاقات شروع ہوئی، رفتہ رفتہ یوں محسوس ہوتا کہ سر سے لے کر قدم تک رگ رگ اور بال بال میں پاک پاکیزہ روحوں سے وابستگی ہے، اور اسی حالت میں ایک مدہوشی اور سکر کا عالم پیدا ہوتا جس میں سارے غیب کا انکشاف ہو جاتا اور سارے غیب کی خبریں اسے مل جاتی، اور یہاں تک کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بھی حاضر ہونے لگ گیا۔ اب سوچئے، اللہ کے لیے سوچئے، اللہ کو جان دینی ہے۔ پہلی بات کہ مرنے والے مر کے جا چکے، یہاں مرید اپنے پیر کو، پیر اپنے مرید کو ذکر سکھاتا ہے، حق ہو حق ہو، آپ نے دیکھا ہوگا نا درباروں پہ ذکر کرتے، سانس سے ذکر، یہ سانس سے ذکر کیا، لا الہ، یہ کیا ہے، الا اللہ کی ضرب مارو دل پہ، پھر دل جاری ہو جائے گا۔ کیا یہ ذکر رسول اللہ نے سکھایا؟ کیا یہ تعلیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے؟ ہم تو پابند ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے، اگر نہیں ہے تو پھر غور کیجئے کہ اس تعلیم کے بعد مردوں کی روحوں سے ملاقات کیسے ہوئی۔ جب مر جاتا ہے روح یا علیین میں ہے یا سجیین میں، روح یا جنت میں ہے یا جہنم میں۔ ایک دفعہ ملز کی جیل میں مجھے درس دینے کا اتفاق ہوا ریاض کے اندر، وہ میں نے جیل دیکھی، یقین ہو گیا کہ اس جیل سے ایک مکھی نہ اپنی مرضی سے اندر جا سکتی نہ باہر آ جا سکتی، اتنی سخت، اتنی پہروں کے اندر لوہے کی دیواریں ہیں ان کے سامنے۔ یہ تو دنیا والوں کی جیل ہے جہاں سے کوئی اپنی مرضی سے نہیں نکل سکتا، اللہ کی جہنم میں سے اپنی مرضی سے کیسے نکل جائیں گے؟ اگر روحیں جہنم میں ہیں تو کوئی آنے نہیں دے گا، اور اگر روحیں جنت میں ہیں آنے ان کو بھی نہیں دے گا، اور انہیں دنیا میں آنے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ حدیث میں آتا ہے شہداء نے اللہ عز و جل سے فرمایا کہ اے اللہ ہماری روحوں کو دوبارہ ہمارے جسموں میں ڈال، ہم تیرے راستے میں جا کر دنیا میں پھر جہاد کرنا چاہتے ہیں اور شہید ہو کر وہ شہادت کا مزہ پھر لینا چاہتے ہیں۔ مالک نے کہا یہ میرا فیصلہ ہے، جو یہاں آ گیا وہ واپس نہیں جاتا۔ ہمارے ملکوں میں آتا ہے نا جمعرات والے دن دروازے بجتے ہیں، کون، وہ روح آ کر پوچھتی کی پکایا ہے، حلوہ پکایا تو کہا مبارک ہو ماشاءاللہ تم نے روحوں کا بڑا خیال رکھا، اور اگر دال مسور پکائیں گے تو پھر ڈیمو تیرا، ہمارے لیے دال مسور رہ گئی تھی۔ یہ روحوں کا آنا، یہ روحوں کی ملاقات ہونا، یہ روحوں کا دنیا والوں کے پاس پہنچ جانا، کیا اللہ کی کتاب سے ثابت ہے؟ قرآن و حدیث تو بتاتے ہیں روحیں جنت میں ہیں یا جہنم میں، شہیدوں کی روحوں کو اللہ سبز پرندوں کے کالم میں ڈھال دیتا ہے، وہ جنت میں جہاں چاہتے ہیں سیر کرتے پھرتے ہیں، لیکن ان کو دنیا پہ آنے کی اجازت، حسرت سے کہتا ہے سورۃ یاسین کے اندر شہید جب اس کو کفار مار دیتے ہیں کہتا ہے یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین، اے کاش میری قوم جان لے کہ شہادت کے بعد اللہ نے کتنا بڑا مقام دیا، میرے سارے گناہوں کو معاف کر کے مجھے جنت کا وارث بنا دیا۔ لیکن یہ اطلاع دینے کے لیے دنیا میں نہیں آ سکا۔ اشرف علی تھانوی صاحب لکھتے ہیں اپنی کتاب میں کہ ہمارے نانا، اشرف السوانے کے اندر یہ واقعہ موجود ہے، کہتے ہیں ہمارے نانا قافلہ لے کر جا رہے تھے، دشمنوں نے حملہ کر دیا، ڈاکوؤں نے سارا قافلہ لوٹ لیا، لڑتے لڑتے یہ تھوڑے تھے ڈاکو زیادہ تھے، مارے گئے، قتل ہو گئے، ادھر قتل ہو گئے، ادھر رات کو ہمارے نانا مٹھائی کا ڈبہ لے کے میری نانی کے پاس پہنچ گئے اور اسے کہا کہ یہ مٹھائی کھاؤ، اگر کسی کو نہیں بتاؤ گی تو ہر جمعرات کو آیا کروں گا۔ نانی نے وعدہ کر لیا کہ میں کسی کو نہیں بتاتی، لیکن صبح ان کو خیال آیا کہ بچے مٹھائی کھائیں گے تو اڑوسی پڑوسی تو پوچھے ابھی ان کے گھر میں مرد تو ہے نہیں، یہ مٹھائی کون دے کے جاتا ہے، تو الٹے سیدھے الزام لگنے شروع ہو جائیں گے۔ تو نانی جان نے سب کو بتا دیا کہ رات اشرف علی تھانوی کے نانا آئے تھے،
تھانوی صاحب کہتے ہیں اس کے بعد میرے نانا پھر کبھی زندگی میں دوبارہ نہیں آئے. اب سوچئے ان واقعات کو, یہاں بھی روحوں کے پاکیزہ روحوں سے ملاقات ہے, پھر انبیاء کی روحوں سے ملاقات ہے, پھر رسول اللہ کے دربار میں پہنچ جاتے ہیں, آپ کی مجلس میں پہنچ جاتے ہیں, وہاں تک ملاقات ہو جاتی ہے. قرآن تو یہ تعلیم دیتا ہے روحیں جنت میں ہیں یا جہنم میں, نہ جہنم والی آ سکتی ہیں, چاہیں گی چھلانگ لگا کے جہنم کے گڑوں سے یہ نکل جائیں, اعیدوا فیہا, اوپر فرشتے گرز ماریں گے پھر جہنم میں چلے جائیں گے, اور جنت کی روحیں دنیا پہ آیا نہیں کرتی. اگر اس طرح روحوں کی ملاقات دنیا والوں سے ہو سکتی ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت فاطمہ 6 مہینے زندہ رہی, 6 مہینے. لیکن حدیث میں آتا ہے کسی نے فاطمہ کے چہرے پہ مسکراہٹ نہیں دیکھی. بابا کی وفات کا اتنا غم ہوا, 6 مہینے تک کسی نے مسکراتے نہیں دیکھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کو قریب کیا, فاطمہ قریب ہوئی, ان کے کان میں کوئی بات کہی, فاطمہ رونے لگ گئی. پھر قریب کیا, پھر کان میں بات کہی, ہنسنے لگ گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے. حضرت عائشہ پوچھتی ہیں تیرے بابا نے کیا کہا تھا, تو روئی کیوں تھی, ہنسی کیوں تھی؟ کہا جب مجھے پہلے اللہ کے نبی نے قریب کیا تو کہا فاطمہ میری موت کا وقت آ گیا ہے, میں اب تجھ سے جدا ہونے والا ہوں, تو میں اپنے باپ کے غم میں, جدائی کے غم میں رونے لگی. اور دوبارہ قریب کر کے کہا فاطمہ سب سے پہلے جنت میں تو مجھ سے آ کر ملاقات کرے گی. اگر یہ اس طرح روحوں کا دنیا والوں سے لنک باقی ہے, آنا جانا رہتا ہے, جمعرات کو چکر لگاتے ہیں, حلوے منڈے کھا کر جاتے ہیں, تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے غم میں فاطمہ کیوں روئی؟ کیونکہ روح تو آتی رہتی ہے اور فاطمہ سے ملاقات تو رہتی نہیں, بلکہ اتنا غم ہوا فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو کہ 6 مہینے تک آپ کے چہرے پر مسکراہٹ کسی نے نہیں دیکھی. اللہ اکبر. جب یہ صورتحال ہو جاتی, حضرت کے مرید زمین پہ گر جاتے, کوئی کہکا لگاتا, کوئی چیخے مارتا, کوئی حالت سکر کے اندر ہو جاتا, تو پھر اس کو لا کر حضرت کے سامنے بٹھا دیتے, حضرت اس پر اپنی باطنی توجہ ڈالتے. صفحات 123 جلد 2 تذکرۃ الرشید. باطنی توجہ ڈالتے, اور باطنی توجہ ڈالنے کے بعد اتنی دیر تک اس پہ توجہ ڈالتے کہ اس سے وہ سارے اثر زائل ہو جاتے اور وہ عام سمپل سا مسلمان بن کر بیٹھ جاتا. وہ جتنی کیفیت تاری ہوتی حضرت صرف دل کی توجہ سے اس کو دور کر لیتے. اب سوچئے اس کائنات کے اندر ہدایت کس کے ہاتھ میں ہے؟ ہدایت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے, اصلاح اللہ کے ہاتھ میں ہے. اللہ چاہے کسی کی اصلاح ہو, اللہ نہ چاہے نہ کسی کی اصلاح ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو صرف باطنی توجہ ڈالی, اپنے چچا کے سرحانے پر گئے, اپنے کانوں کو چچا کے لبوں کے قریب کیا, کہا یا عمی قل لا الہ الا اللہ فی اذنی. چچا ایک مرتبہ میرے کان کے اندر لا الہ الا اللہ کہہ دے, میں اللہ کے دربار میں تیرے اس لا الہ الا اللہ کو پیش کر کے اللہ سے بخشوانے کی کوشش کروں گا. صرف باطنی توجہ نہیں, اللہ کے نبی منتیں بھی کر رہے ہیں, اللہ کے نبی اس کے سرحانے پر بیٹھے بھی ہیں, بار بار کہتے ہیں چچا ایک بار کہہ دے. اور ابو جہل کہتا ہے کیا اپنے باپ عبد المطلب کے دین کو چھوڑ کر مرے گا؟ یہاں تو بابا, یہ پیر, یہ بزرگ, یہ رشید احمد گنگوہی صرف دل کی توجہ سے لوگوں کو ہدایت دے دیتا ہے, لوگوں کی اصلاح کر لیتا ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منتیں کر رہے ہیں, چچا کے پاس بیٹھے ہیں, چچا کو بار بار کہہ رہے ہیں, اور چچا جواب میں کہتا ہے اموت علی دین عبد المطلب. جو طاقت اس پیر کو تم نے دی ہے, اس مولوی کو دی ہے کہ یہ دل کی توجہ سے اصلاح کر دے, دل کی توجہ سے دوسرے کا دل پھیر دے, دل کی توجہ سے اس پر آئی ہوئی ساری برائیوں اور بیماریوں کو دور کر دے, کیا یہ طاقت رسول اللہ میں تھی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ایک ایک کو دعوت دے رہے ہیں. اور قرآن کہتا ہے انک لا تہدی من احببت, اے نبی جس کو آپ چاہو ہدایت دے دو, آپ کے اختیار میں نہیں, ولیکن اللہ, یہ اختیار تو اللہ کا ہے, اللہ جس کو چاہے ہدایت دے دے, چاہے حبشہ کے بلال کو ہدایت دے دے, روم کے صہیب کو ہدایت دے دے, سلمان فارسی کو ہدایت دے دے, اور نہ چاہے تو جس کی گود میں خود رسول پلے ہیں, بڑے ہیں, چچا ابو طالب کو ہدایت نہ دے. یہ تو اختیار اللہ کا ہے, اللہ کے علاوہ یہ اختیار کسی کا نہیں. لیکن ہم نے یہاں بھی یہ اختیار اللہ سے چھینا اور اپنے پیروں میں بانٹنا شروع کر دیا کہ پیر جو کہے دل کی توجہ ڈالے. وہ اپنے شعر سنا ہوگا نا, نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں, ایک نگاہ ڈالتا ہے بابا کام ہو جاتا. ان کی نگاہوں میں اتنی طاقت ہے. اور اگر اس شعر کو تھوڑا سا تبدیل کر کے پڑھا جائے
گر نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں تو مجاہد میدان میں کیوں لے کر جاتا ہے شمشیریں؟ اگر نگاہوں سے سارا کچھ ہوتا ہے، احد کے میدان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو زرہ پہنی کیوں؟ نبی کی نگاہ سے بڑھ کر اور طاقت کس میں ہوگی؟ نبی تو ایک ایک کو کفار مکہ کے سامنے اپنی دعوت کو پیش کرتے ہیں. قرآن آپ کے جذبات کی اطلاع ہمیں دیتا ہے، فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ يَا صَفَا. اے نبی، کیا اس غم میں اپنے آپ کو ہلاک کر ڈالو گے؟ یہ لوگ مسلمان کیوں نہیں ہوتے؟ اگر پیروں کی نظروں میں یہ کمال ہے، وہ نظر ڈالے اور سارا کام ہو جائے، وہ نظر ڈالے اور باطنی توجہ سے اصلاح کر دے، تو یہ طاقت رسول اللہ میں کیوں نہیں تھی؟ اس امت نے بہت بڑا جرم یہ کیا، اپنے پیروں فقیروں کو اٹھایا، رسول اللہ کے برابر کھڑا کر دیا، اور رسول اللہ کو اٹھایا تو اللہ سے بڑھا دیا. وہ شاعر کہتا ہے نا، خدا کے پلے میں سوائے وحدانیت کے کیا رکھا ہے، جو لینا ہے وہ لے لیں گے درے مصطفیٰ سے. اللہ کے پاس کیا ہے؟ سب کچھ تو نبی کو دے دیا، اب نبی سے مانگتے جائیں گے، جو ضرورت ہوگی نبی دیتے جائیں گے. صفحہ 128 پر پھر یہی فرماتے ہیں کہ ان کے پاس کوئی بیمار لایا گیا جس کے اوپر تصوف کی بیماری غالب، وہ حالت سکر کے اندر. آپ نے صرف باطنی توجہ اور قلبی تصرف سے اس کے اس خیال بد کو اس کے دل سے نکال دیا. یہ باطنی توجہ، یہ قلبی تصرف کے دل جو چاہے وہ کر گزرے، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شان اللہ عز و جل نے نہیں دی، بلکہ ہدایت، بیماریوں سے شفا، کنٹرول سارا اللہ کے ہاتھ میں. اسی لیے ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں، فَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، جب میں بیمار ہوتا ہوں، نبی جب بیمار ہوتا ہے، نبی کو شفا دینے والا بھی اللہ ہے، نبی کو شفا دینے والا اللہ ہے، تو اور وہ کون سا پیر ہے جو اپنے دل کی طاقت سے، نظر کے کمال سے لوگوں کی اصلاح کر دے اور لوگوں کو ہدایت دے دے. صفحہ 129 پہ فرماتے ہیں، صوفی کرم حسین نے کچھ اپنا حال لکھا، اور جب حضرت نے مجھ کو ذکر تعلیم فرمایا تو یوں ارشاد فرمایا کہ 1000 مرتبہ نفی اس بات، اور 1000 مرتبہ اس بات، اور 3000 مرتبہ اس میں ذات بالجہر آخر شم میں کیا کرو. وہی ذکر جو میں نے بتایا نا، لا الہ الا اللہ. یہ اندھیرے ہو کے لائٹیں بند کر کے پھر اس کی ضربیں لگتی ہیں. اس نے کہا پہلے تو 1000 مرتبہ نفی اس بات، لا الہ الا اللہ، لا یا صرف لا الہ کا ذکر، یا صرف الا اللہ الا اللہ الا اللہ، اور 3000 مرتبہ یہ ذکر، یہ آخری شب میں کرو، اس سے پھر تمہارے دل کے اندر اللہ کی محبت پیدا ہوگی. اچھا، آئیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی سے پوچھتے ہیں. عبداللہ ابن مسعود کوفے کی مسجد میں گئے، کچھ لوگ ایک گروہ بنا کر، حلقہ بنا کر، زہری ذکر، جہری ذکر کر رہے. ایک کہتا ہے سبحان اللہ، سارے کہتے ہیں سبحان اللہ، ایک کہتا ہے الحمدللہ، سارے کہتے ہیں الحمدللہ، ایک کہتا ہے کہو اللہ اکبر، سارے زور سے کہتے ہیں اللہ اکبر. اب یہ ذکر وہ ہے، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، جو رسول اللہ نے سکھایا. یہ صوفیوں کا سانس کے ساتھ ذکر کرنا نہیں ہے، دل کی ضربیں نہیں ہیں، یہ ذکر رسول اللہ نے سکھایا، لا الہ الا اللہ، سبحان اللہ، الحمدللہ. لیکن یہ طریقہ حلقہ بنا کر اور بلند آواز سے کرنا رسول اللہ نے نہیں سکھایا تھا. عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں، یہ بدعتیوں کی مسجد ہے، مجھے نکالو، میں اس مسجد میں نماز نہیں پڑھ سکتا. اور ان کے سامنے پڑے ہوئے پتھروں کو ٹھوکر مار دیا اور کہا، ابھی تو رسول اللہ کے وہ برتن نہیں ٹوٹے جس میں آپ کھانا کھایا کرتے تھے، تم نے ابھی سے دین کے اندر نئے کام شروع کر لی. ثواب کی نیت سے جب بھی دین میں کوئی کام کیا جائے گا، وہ کام جو رسول اللہ نے نہیں بتایا، وہ کام بدعت ہے، وہ کرنے والا کوئی ہو. اب یہ نبی کی وفات کا قریب کا زمانہ ہے، کوفے کی جامع مسجد ہے، نبی کے شاگرد عبداللہ ابن مسعود ہے، لیکن لوگ جب اکٹھے بہ کے، ایک کہتا ہے سبحان اللہ، سارے کہتے ہیں سبحان اللہ، کہا یہ ذکر رسول اللہ نے طریقہ نہیں بتایا، جو یہ عمل کرتا ہے وہ بدعت کرتا ہے. من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد، جس نے کوئی ایسا کام کیا جو رسول اللہ نے نہیں سکھایا، وہ عمل مردود ہے. یہ طریقہ ذکر، 1000 مرتبہ نفی، 1000 مرتبہ اس بات، 3000 مرتبہ اس میں ذات کا ذکر، کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے؟ کیا قرآن و حدیث میں اس کا ذکر موجود ہے؟ اگر ہے تو دین، اگر نہیں ہے تو یہ بے دینی ہے، یہ بدعت ہے، یہ حرام ہے، یہ جہنم کو لے جانے والا راستہ. ہر جمعے آپ خطبہ سنتے ہیں، کل محدثۃ بدعۃ، کل بدعۃ ضلالۃ، ہر نئی چیز اسلام میں بدعت ہے، اور ہر بدعت گمراہی ہے. وَكُلُّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ، ہر گمراہی انسان کو جہنم میں لے جاتی.
جس عمل پر رسول اللہ کی مہر نہیں ہے. آپ نے ایک صحابی کو دیکھا, پوچھتے ہیں تجھے کیا ہوا, تو اتنا کمزور کیوں ہو گیا؟ وہ جواب میں کہتا ہے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک سال سے نہ کوئی افطار کیا ہے, مستقل روزے رکھ رہا ہوں, اور ایک سال کی راتوں سے مستقل جاگ کر تہجد پڑھ رہا ہوں, کبھی نہیں سوتا. آپ نے فرمایا, اللہ نے نہ تیرا کوئی روزہ قبول کیا, اللہ نے نہ تیری کوئی رات کی ایک رکعت بھی قبول کی. وہ تڑپ اٹھا کہ ایک سال کی محنت قبول نہیں ہوئی. کہا نہیں, وجہ کیا ہے؟ تیرے اس عمل پر محمد رسول اللہ کی مہر نہیں ہے. صحابی کا عمل اگر اللہ کے رسول کی سنت کے خلاف ہو, وہ قبول نہیں ہوتا, تو یہ صوفیہ کے عمل جن کی دلیل نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں ہے, یہ کیسے اللہ کے دربار میں قبول؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عید کی نماز پڑھانے کے لیے جا رہے, ایک صحابی کے گھر سے نکلتا ہوا خون دیکھا. پوچھتے ہیں, یہ خون کیسا ہے؟ وہ صحابی کہتے ہیں, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام, آج میں نے قربانی عید کی نماز سے پہلے کر لی, اس نیت سے کہ پہلے گوشت تیار کر لوں اور غریبوں کے گھر میں میرا گوشت سب سے پہلے پہنچ جائے, وگرنہ تو ہم نماز پڑھنے کے بعد آتے ہیں, پھر قربانی کرتے ہیں, پھر گوشت تقسیم ہوتا ہے. آج میں نے پہلے کر لی. اب نیت اچھی ہے یا نہیں؟ سب سے پہلے غریب کے گھر میں میری قربانی کا گوشت پہنچے. اور نیت ہے کس کی؟ مولوی صوفی کی نہیں, نیت محمد رسول اللہ کے شاگرد کی ہے. اچھی نیت ہے. آپ نے فرمایا, میرے صحابی سن, تیری قربانی نہیں ہوئی. نیت تیری اچھی, انداز تیرا اچھا, لیکن اللہ نے تیری قربانی کو قبول نہیں کیا. وجہ کیا ہے؟ تیرے اس عمل پر محمد رسول اللہ کی مہر نہیں ہے. اللہ کے نبی کی مہر نہ ہو تو صحابی کا عمل بھی اللہ کے دربار میں قبول نہیں ہوتا. اور کجا آج کے دور کے صوفی اور مولوی اٹھے اور وہ 3000 کا ذکر اور 1000 کا ذکر اور الا اللہ کی دربے اور لا الہ کی دربے, یہ تمام راستے گمراہی کے راستے ہیں. اس کی تعلیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں دی. حضرت کے خادم ذکر بالجہر کیا کرتے تھے, چند ہی روز گزرے تھے, شب کو حضرت کے پاؤں دبانے کے لیے کھڑے ہوئے, دل پر ایک کیفیت محسوس ہوئی اور بڑھتی رہی. اچانک حضرت نے اسی جانب کروٹ لے لی. اس وقت تو برداشت کرنا مشکل ہو گیا. حضرت دل سے اپنے مرید کے دل پہ اثر ڈال رہے ہیں. اب اس کے دل پہ ایسا نور گزر رہا ہے, ایسی علمی خزانے گزر رہے ہیں کہ اس سے برداشت نہیں ہو سکے. تو پھر حضرت نے فوراً اس سے کہا کہ جاؤ اپنے حجرے میں جا کر لیٹ جاؤ. یہ دل کا تصرف, یہ باطنی قوتوں کا تصرف اللہ کے لیے, اللہ کے لیے. مولویوں سے پوچھو, قرآن کی ایک آیت تو بتا دو, رسول اللہ کی ایک حدیث تو بتا دو جس میں اللہ کے نبی کے صحابہ نے کو آپ نے یہ تعلیم دی ہو. وہ دل سے اثر ڈالیں, نگاہ ڈالیں, اور ان کا دل ایسی قدرتیں رکھتا ہو, ایسا کمال رکھتا ہو, وہ دوسرے کے دل پہ جو چاہے تصرف کر لیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو بتاتے ہیں کہ انسان کا دل اللہ عز و جل کی دو انگلیوں کے درمیان ہے. یہ دل مولویوں اور پیروں فقیروں کی توجہ سے تبدیل نہیں ہوا کرتا. اس دل میں آنے والے خیالات کسی دلی باطنی کیفیت سے تبدیل نہیں ہوا کرتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اللہ کی دو انگلیوں کے درمیان انسانوں کا دل ہے, جیسا چاہتا ہے اس کو موڑ دیتا ہے. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرمایا کرتے تھے, یا مقلب القلوب, اے دلوں کو ثابت رکھنے والے, اے دلوں کو پھیرنے والے, میرے دل کو اپنی اطاعت پر پھیر دے, اپنی عبادت پر پھیر دے. دل کا کنٹرول تو اللہ کے ہاتھ میں ہے, اللہ کے علاوہ یہ کنٹرول اور کسی کے ہاتھ میں نہیں. طریقہ ذکر سکھاتے ہیں پھر اپنے مرید کو وہی کہ اس طریقے سے ذکر کرو کہ ہر عضو سے, جسم کے ہر عضو سے آواز آئے اور آواز اللہ نکلے. آپ کے دل سے آواز اللہ نکلے, آپ کے ہاتھ سے آواز اللہ نکلے, آپ کے جسم کا انگ انگ وہ اللہ اللہ کا ذکر کرے. کیا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے؟ اگر سنت ہے, اگر نبی کا طریقہ ہے, اگر نبی نے سمجھایا ہے, اگر نبی نے بتایا ہے تو ٹھیک ہے. اور اگر اللہ کی شریعت خالی ہے, قرآن اس ذکر سے خالی ہے, اس طریقہ ذکر سے خالی ہے, تو یاد کیجئے, من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد. جس نے کوئی ایسا کام کیا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف ہے, یہ بندہ بھی مردود ہے, یہ عمل بھی مردود. ایک صحابی ایک مسجد میں گئے ظہر کی نماز کا وقت, مسجد میں کچھ لوگ سوئے ہوئے, ظہر کی نماز کا وقت ہو گیا. مؤذن نے اذان دیتے ہوئے کہہ دیا, الصلاۃ خیر من النوم. بات بھی ٹھیک ہے, عقل مانتی ہے کہ لوگ سو رہے ہیں, اذان میں کہہ دیا جائے کہ نیند سے بہتر نماز ہے. موقع محل کے مطابق بات ہے نا. عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں, مجھے اس مسجد سے باہر نکالو, یہ بدعتیوں کی مسجد ہے, میں نماز نہیں پڑھوں گا.
اللہ کے رسول نے یہ جملہ تو فجر کی اذان میں سکھایا تھا، اس ظالم نے یہ جملہ ظہر کی اذان میں کہہ دیا، یہ بدعت ہے۔ وہاں تو اللہ کے نبی کی شریعت کو ایک انچ آگے پیچھے کرنا صحابہ برداشت نہیں کرتے، یہاں پورے پورے ذکر کے سلسلے، پورے پورے تصوف کے سلسلے، جن پہ نہ قرآن کی کوئی دلیل ہے نہ رسول اللہ کی کوئی دلیل ہے، اور لوگوں کے ہاتھ میں یہ کتابیں تھما دی جاتی۔ حضرت عمر ابن خطاب نے خلافت سنبھالی، پہلا خطبہ دیا، کھڑے ہو کر کہتے ہیں لوگوں اگر میں اللہ کی شریعت سے ایک انچ پیچھے ہٹوں میرے ساتھ کیا سلوک کرو گے؟ اللہ اکبر۔ ایک عربی مسلمان، دیہاتی مسلمان، آخری صف میں سے کھڑا ہوا، اپنا نیزہ نکالا اور ہوا میں لہرایا، کہنے لگا عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ وارضہ، اگر تو اللہ کی شریعت سے ایک انچ پیچھے ہٹے گا اس نیزے کی نوک سے تجھے سیدھا کر دوں گا۔ وہاں تو اللہ کے نبی کے خلیفہ کہا کرتے تھے کہ اگر ہم اللہ کے رسول کی حدیث میں رہے تو ہماری تباہ کرنا، اور اگر ہم حدیث رسول کے خلاف چلیں تو ہماری اصلاح کر دینا۔ حضرت عمر نے فتویٰ دے دیا کوئی اپنی بیوی کو اس سے زیادہ حق مہر نہ دے جتنا میں نے فکس کیا ہے۔ تو فوراً ایک بڑھیا لاٹھی ٹیکتی ہوئی آئی اور عمر کا دامن پکڑ لیا، کہنے لگی عمر تیری بات چلے گی یا اللہ کے قرآن کا فیصلہ چلے گا؟ قرآن کہتا ہے خزانہ بھی دے دیا تو واپس نہ لو، قرآن تو مہر میں خزانہ دینے کی اجازت دیتا ہے اور تو فکس کرتا ہے کس کی چلے گی؟ عمر گردن چکا کر کہتے ہیں عمر سے غلطی ہوئی ہے، بڑھیا ٹھیک کہتی ہے، عمر سے غلطی ہوئی ہے، بڑھیا ٹھیک کہتی ہے۔ کیوں؟ جو عمر کہتا ہے وہ قرآن و حدیث میں نہیں ہے، اور جو بڑھیا کہتی ہے وہ قرآن کی بات۔ وہاں تو پابندی صرف اللہ کی کتاب اور رسول اللہ کی حدیث کی تھی، لیکن بربادی ہو ان علماء سو کی جنہوں نے ہمارے ہاتھوں سے اللہ کے قرآن اور رسول اللہ کی حدیث کو چھین کر اپنے مولویوں کی لکھی ہوئی کتابیں ہمیں پکڑا دی، جس میں قدم قدم پر شرک کی دعوت ہے۔ یہ صفحہ 132 پر ہے، فرماتے ہیں کہ ایک حضرت کے مرید امام ربانی کو اطلاع ہوئی، آپ نے منشی قادر بخش کو بلا بھیجا، جس وقت وہ حاضر ہوئے آپ نے ان کو تنہا حجرے میں لے گئے اور پاس بٹھا کر دل پر اس کا اثر ڈالا۔ یہ مرید ماں باپ کو چھوڑ کر، بیوی بچوں کو چھوڑ کر رہبانیت اختیار کرنا چاہتے تھے، آپ نے اس کو بلایا، حجرے میں بٹھایا اور تنہا بٹھا کر اس کے دل پہ اثر ڈالا۔ اللہ کے لیے سوچئے، رسول اللہ نے ابو طالب کے دل پہ کیوں نہیں اثر ڈالا؟ کیوں اس کو اس طاقتوں سے مسلمان نہیں کر لیا؟ اس کے دل پہ اثر ڈالا۔ اس کے بعد فرمایا میاں قادر بخش، کیا وہ کام کرنا چاہتے ہو جو سلسلے کے بزرگوں اور خدا رسول سب کے خلاف ہے؟ بھلا ان کی مخالفت کر کے کہاں کے رہو گے اور کیا پھل پاؤ گے؟ یہ سننا تھا، میں نے سنا ہے کہ تم نے یہ ٹھان رکھی ہے کہ بیوی بچوں اور بوڑھی ماں کو چھوڑ کر کہیں نکل جاؤ، سو سن رکھو یہ بات ہرگز نہیں ہو سکتی۔ حضرت نے جس وقت یہ تقریر فرما رہے تھے، ماں بیوی بچوں کی محبت کا ایک جوش ان کے دل میں ابل رہا تھا اور یہ شوق پیدا ہو رہا تھا کہ اسی طرح جلد اڑ کر مکان پر پہنچ جاؤں اور اپنے بیوی بچوں کی محبت ان کے چہرے کو دیکھوں۔ اب انہوں نے اس مرید کے دل میں جو تمنا آئی اس کو اپنے دل کی طاقت سے تبدیل کر دیا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے زید آتے ہیں اور اپنی بیوی کو طلاق دینے کے خیال کا اظہار کرتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بار بار اس کو کہتے ہیں کہ نہیں، اپنی بیوی کو قابو رکھ، اس رشتے کو برقرار رکھ، لیکن بالآخر طلاق واقع ہو جاتی ہے۔ جس طرح اس پیر نے اپنے مرید کے دل پہ دل سے اثر ڈال کے اس کے دل سے اس خیال کو نکال دیا، اگر یہ طاقت ہے تو کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ طاقت نہ تھی کہ آپ اپنے دل کی طاقت سے، اپنے دل کے کمال سے، اپنے دل کے تصرف سے زید کے دل کے اندر اس بات کو پختہ کر دیتے؟ نہیں، دلوں کا سارا کنٹرول ایک اللہ کے ہاتھ میں، نہ کسی پیر کی توجہ سے تبدیل ہوتے ہیں، نہ کسی بزرگ کی توجہ سے تبدیل ہوتے ہیں، نہ کسی بابے کی دل توجہ سے تبدیل ہوتے ہیں، نہ ان کو یہ طاقتیں ہیں کہ یہ دلوں میں آئے ہوئے خیالات کس طرح تبدیل کر دیں۔ دلوں کے خیالات کو بدلنے والا اللہ ہے، دلوں کو پھیرنے والا اللہ ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے، اللہ ہماری سیاہکاریوں کو معاف فرمائے، اللہ ہمیں زندہ رکھے، ایمان پہ رکھے، اللہ ہمیں موت دے اس حال میں دے، اللہ ہم سے راضی ہو، ہم اللہ سے راضی ہوں۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ ھو الغفور الرحیم۔